Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rizwa nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Rabbi zidni 'ilma. Allahumma inni as'aluka 'ilman nafi'an rizqan tayyiban wa amalan mutakabbala. Amin summa amin. Tafsir Surah An-Nisa ayat number 36-36. وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُحْتَالًا فَخُورًا. वअबदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो. हुक्म दिया जा रहा है अल्लाह की इबादत, उसकी जिस्मानी, उसकी माली, उसकी रूहानी इबादत और उसकी बंदगी और अतात का. वला तुशरिकु बिही शैया, और उसकी इबादत में और उसकी अतात में किसी और को शरीक ना करो, बंदगी वाहिद उसकी की करो. अकीदा तौहीद और शिर्क की नफी के बाद अल्लाह के हक के बाद सबसे पहला हक वो बिल वालिदैन एहसाना, वालदैन के साथ क्या करो, पूरा पूरा हक दे दो? नहीं, उनके साथ एहसान करो. और किसके साथ? तुम्हारे कराबतदार, तुम्हारे रिश्तेदार, यतीम और मस्कीन. और यहाँ पर खास कुछ और हकूक किसके? वजारी दिल कुर्बा वजारिल जुनबी वस्वाहिबे बिल जम. ये वो कुछ हकूकुल इबाद है जिनका तस्करा खासुल खास सूरा निसा ही में होगा, क्योंकि सूरा निसा के अंदर एक माशती सर्कल इवॉल्व किया जा रहा है. पहले घर के दायरे के अहकामात, निकाह से लेके घर को इवॉल्व किया गया, मर्द को, औरत को, बीवी को, शौहर को हकूक सिखाए गए, सिस्टम इवॉल्व किया गया कि मर्द का वाम होगा, लड़ाई झगड़े को सेटल किया गया और फिर उसके बाद सुलह का तरीका इवॉल्व किया गया. अब जरा घर के दायरे से निकल के बाहर माशरे में जो मुख्तलिफ रिश्ते नाते हैं, अल्लाह की इबादत करने वालों को उनके हकूकुल इबाद सिखाए जा रहे हैं. यहाँ पर क्या? वजारी दिल कुर्बा वजारिल जुनबी, और तुम्हारा वो पड़ोसी रिश्तेदार और अजनबी हमसाया. हमसायों के हक बताए जा रहे हैं एक माशती तालीम के हवाले से सूरह अन्निसा में. हमसायों के हकूक के हवाले से बहुत कसरत से ताकीद हदीस और सुन्नत के जरिए मिलती है. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज हैं कि हमसाए तीन किस्म के हैं. एक वो हमसाया जो गैर मुस्लिम है, एक वो जो मुस्लिम है, और एक वो जो मुस्लिम भी और रिश्तेदार भी है. वो कौन है? फजार उन मुस्लिम उन जो रहम. वो जो मुस्लिम भी है, वो रहम वाला भी है, और फिर वो हमसाया भी है. आपने फरमाया लहुल हक्कुल इस्लाम, एक तो उसके इस्लाम का हक है, वो लहुल हक्कुल जार, और उसके लिए उसकी हमसायगी का हक है, वाह हक्कुल रहम, और उसके रहम के रिश्ते का हक है. ये वो हमसाया है जिसके तीन गुना हक मौजूद है. हमें हदीस से पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अमीन ने और फिर आपने सहाबा इकराम को हमसायों के हकूक के बारे में इतनी ज़्यादा ताकीद फरमाई कि सहाबा इकराम कहते हैं कि हमें यूँ लगता था कि शायद वो वरासत के मामलात में भी हमारे हकदार हैं. इतना ज़्यादा हक स्ट्रेस किया गया. और आपने हदीस में फरमाया कि जिसका हमसाया कहे वो अच्छा है, वो अच्छा है, और जिसका हमसाया कहे वो बुरा है, वो बुरा है. अच्छे और बुरे होने का पैमाना हमसाए की राय.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن تشریف لے جا رہے ہیں, ایک خاتون کا جنازہ گزرتا ہے, اس کی بابت بات ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے یہ خاتون بہت زیادہ عبادت گزار اور بہت زیادہ عبادت کرنے والی تھی, لیکن اس کے معاملات کے بارے میں تذکرہ کیا گیا کہ اس کے ہمسائے اس کے شر سے محفوظ نہیں, اس سے تنگ تھے. آپ نے فرمایا یہ جہنمی ہے. ایک اور خاتون کا جنازہ ایک موقع پر گزرا اور اس کے بارے میں بتایا گیا یہ بہت زیادہ عبادت گزار تو نہیں, بس فرائض کو پورا کرتی تھی, لیکن اس کا حال یہ تھا کہ اس کے ہمسائے اس کے ساتھ بہت راضی تھے. آپ نے فرمایا یہ جنتی ہے, آپ نے فرمایا یہ جنتی ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چاہتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کرے, میں اور آپ ہم سب ہی چاہتے ہیں, جو چاہتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کریں, اسے چاہیے کہ وہ تین کام کرے, بات کرے تو سچ بولے, امانت دیا جائے تو اس میں خیانت سے بچے, اور اپنے ہمسایوں کے ساتھ اور پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک اور اچھے معاملے رکھے. حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن تین دفعہ فرمایا, واللہ قسم ہے اللہ کی, لا یؤمنو, وہ ایمان نہیں لاتا, قسم ہے اللہ کی وہ ایمان نہیں لاتا, قسم ہے اللہ کی وہ ایمان نہیں لاتا. پوچھا گیا من یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کون, کس کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا اللذی, وہ شخص جو, لا یؤمنو, امن میں نہیں ہے, کون, جا رہو, اس کا ہمسایہ, بوائے کہی اس کے شر سے, جس کا ہمسایہ اس کے شر سے محفوظ نہیں. حدیث نے بتا دیا اس شخص کا ایمان معتبر نہیں, مکمل نہیں. ہمسایوں کو شر دیا جاتا ہے کبھی لڑائی سے, کبھی جھگڑے سے, کبھی کسی قسم کے شور اور ہنگامے سے. ٹی وی کی آواز اتنی اونچی ہے, موسیقی کی آواز اتنی اونچی ہے, اتنی اونچی آواز میں ڈیک لگائے ہوئے, وہاں کوئی سو رہا ہے, وہاں کوئی بیمار ہے, وہاں کوئی سارا دن کی رات کی ڈیوٹی کر کے آ کے اب نیند پوری کر رہا ہے, کسی کا امتحان ہے, کسی کا سکون برباد کر رہے ہیں, اپنے بچوں کے گیندوں کے ساتھ ان کے شیشوں کو توڑنا, ان کے دروازوں کے سامنے اپنی گاڑیاں پارک کر دینا, ان کو تانے تشنے دینا, کیونکہ ہمسائے وہ ہوتے ہیں کہ بس اوقات ہمارے رشتہ داروں سے بھی زیادہ قریب. تو لہٰذا وہ شخص ایمان نہیں لاتا. اسی طرح آپ نے فرمایا لا یدخل الجنہ, وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کا ہمسایہ اس کے شر سے محفوظ نہیں. اور پھر آپ نے یہ بھی فرما دیا تم میں سے کسی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں جب تک وہ خود پیٹ بھر کے سو جائے اور اس کا ہمسایہ بھوک کا سو جائے. اور ہمسائے کا دائرہ آپ نے فرمایا 40 گھروں تک ہمسائیگی کا دائرہ موجود ہے. حدیث میں آپ نے تاکید فرمائی, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے اگر کوئی سالن والی ہنڈیا بنائے, اگر کوئی سالن کی ہانڈی بنائے تو اسے چاہیے کہ سالن کو زیادہ کر کے اپنی ہمسائے کو اس میں سے کچھ نہ کچھ ہدیتاً بھیج دے. اور ہمسایوں کے تحفوں کے حوالے سے آپ نے کہا کہ اے مسلمان عورتوں, تم میں سے چاہیے کہ اپنی ہمسائی کے تحفے کو حقیر نہ جانو, چاہے وہ بکری کی جلی ہوئی کھری ہی کیوں نہ ہو. یعنی اگر تحفہ دینا ہے, تحفہ دینے کی بھی تاکید, اور جو بھیجا گیا ہے اس کو حقارت کرنا اور اس کو ناپسند کرنے کی بھی مناہی. اور اسی طرح حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک دفعہ اپنی کسی ہمسائی کو تحفہ دینا چاہتی ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں کہ میں نے اپنی ہمسائی کو تحفہ دینا ہے تو ان دونوں میں سے کس کو بھیجوں؟ تو آپ نے کیا تاکید فرمائی تھی؟ آپ نے فرمایا تو اس ہمسائی کو بھیج جس کا دروازہ تیرے دروازے سے زیادہ قریب ہے, اس زیادہ قریب والی ہمسائی کا حق زیادہ ہے. اور اس حوالے سے میں یہ چیز ضروری کہنا مناسب سمجھوں گی کہ ہمارے کچھ ایسے ہمسائے, ہمارے گھروں میں رہنے والے, ہمارے خادم, ہمارے ملازم, جن کا دروازہ ہمارے گھر کے دروازے کے اندر ہے, اور یہ وہ ہیں جو واقعی ہمارے سب سے زیادہ قریبی اور ہمارے مال اور ہمارے تحفوں اور ہدیوں کے سب سے زیادہ حقدار بھی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت معاویہ بن حیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے طبرانی کی حدیث ہے کہ آپ نے بہت ہی خوبصورت انداز سے ہمسایوں کے حقوق وضع کیے.
ہمسائیوں کے حقوق کا اتنا خوبصورت سا چارٹر اس حدیث میں آپ نے وضاحت فرمائی, تیرے ہمسائے کا تجھ پر حق کیا ہے کہ اگر وہ مدد مانگے تو اس کی مدد کر, اگر وہ قرض مانگے تو اس کو قرض دے, اگر وہ مشکل میں ہو تو اس کی معاونت کر, اگر اس کا کوئی عیب پتا چلے تو اس پر پردہ ڈال. ہمسائیوں کے بارے میں بہت کچھ انسان کو پتا چلتا ہے, عیب پتا چلے تو اس پر پردہ ڈال, اسے کوئی خوشی ملی ہے تو اس کو مبارک دے, وہ غم میں ہے تو اسے ڈھارس دے, اگر وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کر, اور اگر وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں شامل ہو, اور دیکھ اس کی عمارت کے مقابلے میں اپنی عمارت زیادہ اونچی نہ کر لینا, کہیں تیری عمارت سے اس کی ہوا اور روشنی نہ رک جائے, اپنے پکتے ہوئے گوشت کی ہانڈی کی خوشبو سے اسے اذیت نہ دے, اور دیکھ اگر پھل لائے تو یا تو اس کے گھر کچھ پھل بھیج, اور اگر ایسا نہ کر سکے تو کم از کم چھلکے باہر نہ پھینک, کہیں اس کے بچے کا دل برا نہ ہو جائے. اتنا خوبصورت یہ چارٹر اور اتنا کمپریہنسو ہمسایوں کے حقوق کے آداب. اللہ ہمیں عملی زندگی میں اپنے ہمسایوں کے ساتھ حسن سلوک, ان کی خبرگیری, ان کی مدد, معاونت اور ان کی کفالت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ, اور یہاں تک حسن سلوک کرو کہ جو تمہارا پہلو کا ساتھی ہے, تم کسی بس میں ٹرانسفر کر رہے ہو, بچے کو سکول لینے گئے ہو, کسی جگہ پہ تم بیٹھے ہو, تمہارے ساتھ جو شخص بیٹھا تمہارے پہلو کا ساتھی, اس کا بھی تم پر حق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک واقعہ آتا ہے کہ آپ سفر پر تشریف لے جا رہے تھے اور آپ کے ساتھ دو مسافر ساتھی تھے, وہ آپ کے ساتھ کچھ دیر آپ نے جب قیام اور پڑاؤ کیا تو وہ آپ کے ساتھ بیٹھے تھے. راوی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت دو مسواکیں تھیں, ایک ذرا لمبی تھی ایک ذرا موٹی تھی, وہ موٹی بھی تھی لمبی بھی تھی تازی بھی تھی اور سیدھی بھی تھی, اور دوسری ذرا پرانی بھی تھی پتلی بھی تھی چھوٹی بھی تھی اور خشک بھی تھی. تو وہ جو پہلو کا ساتھی جو مسافر تھا وہ بالکل پرایا اور ان نون تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دو مسواکیں دیکھی تو اس نے ایک مانگی, آپ نے جو بہتر والی تھی اس پرائے پہلو کے ساتھی کو دے دی. صحابہ اکرام نے فوراً پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو پرایا ہے, یعنی آپ کے لیے نون تو نہیں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاد رکھنا پہلو کے ساتھی کا بھی حق ہے. ویسے بھی ایمان مکمل نہیں ہوتا نا, حدیث میں آتے کہ تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے کرتا ہے. اللہ پیمانے اور معیار درست کرنے اور دلوں کی تنگی سے بچنے والا خوش قسمت مسلم مومن کامل ایمان والا بننے کی توفیق عطا فرما. اور پھر اللہ نے فرمایا وابن السبیل, اور مسافر وما ملکت ایمانکم, اور وہ جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہیں. یہ اس سے مراد ہمیں تفسیر میں دو کیٹیگریز آتی ہیں, ایک تو لونڈی غلام, لونڈی غلاموں کے حقوق کی حفاظت بھی اسلام میں بہت زیادہ کی گئی ہے, وہ معاشرے کا جو طبقہ کٹا ہوا اور پسا ہوا طبقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت اگر ہم دیکھیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر جو الفاظ تھے وہ کیا تھے؟ الصلاۃ الصلاۃ, نماز نماز, واتقوا اللہ فیما ملکت ایمانکم, دیکھو یہ اللہ کا تقویٰ کرو ان ملازم اور ان غلاموں کے بارے میں جن کے دائیں ہاتھ تمہارے دائیں ہاتھ جن کے مالک. وفات کے وقت نماز نماز نماز, اور غلاموں کے معاملے میں اللہ کا تقویٰ کرنے کی تاکید. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے, آپ نے حضرت ابو ذر غفاری کو مخاطب ہو کر فرمایا ابو ذر یہ جو بیچارے تمہارے ماتحت ملازم یا تمہارے غلام جن کو اللہ نے تمہارا تابع کر دیا ہے, ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, کہ تمہارا کوئی کمال نہیں ہے, تمہارا کوئی کمال نہیں ہے کہ تمہیں ان کے اوپر کوئی فوقیت ہے یا تمہیں برتری ہے, تو اللہ کا احسان ہے کہ ان بیچاروں کو اللہ نے تمہارا ماتحت کر دیا ہے, ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, جو خود کھاؤ گے وہ انہیں کھلانا, جو خود پہنو گے وہ انہیں پہلانا پہنانا, اور دیکھو ان پر ان کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالنا, اور اگر کبھی ڈالو تو پھر خود ان کی مدد کرنا. اور یہ صرف یہ نہیں کہ یہ ہمیں تاکید کی جا رہی ہے, اگر آپ دیکھیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا طریقہ بھی ایسا ہی حسن سلوک کا. حضرت عید بن حارث
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki ghulami to diye ke to tofatan aapki bibi Hazrat Khadija رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو تحفتاً یہ غلام جو ہے وہ پیش کیا لیکن آپ نے اتنا خوبصورت حسن سلوک اور اتنی زیادہ محبت اور اتنی زیادہ شفقت اور اتنا زیادہ سلوک کہ جب باپ اور چچا واپس لینے آئے تھے غلامی سے نجات کے لیے مال لے کر آئے تھے تو آپشن جب دی گئی تھی حضرت حارثہ کو حضرت زید بن حارث کو تو انہوں نے کیا کہا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کو ترجیح دے دی تھی آزادی اور اپنے وطن اور اپنے اہل والوں کے پاس واپس جانے کو یہ حسن سلوک کا بہترین نمونہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی وقت حرم کے مطاف میں لے گئے تھے اور اناؤنس کیا تھا کیا کہ آج سے زید میرا بیٹا ہے اور کہہ دیا گیا تھا نام رکھ دیا گیا تھا زید بن محمد پھر سورہ احزاب کے احکامات آئے اور پھر نام بدل کر کیا کر دیا گیا پھر زید بن حارث کر دیا گیا کیونکہ قرآن نے کہا تھا ادعوہم لآبائہم دیکھو اپنے منہ بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کے نام سے پکارا کرو اسی طرح بس اوقات مجھے یاد ہے کہ میں کئی دفعہ آپ کو بھی شاید یہ بات خیال آتی ہوگی کہ حضرت بلال حبشی ایک حبشی غلام تھے نا ان پڑھ تھے لٹریٹ تھے ان ایجوکیٹڈ تھے حبشی تھے اوپر سے غلام بھی تھے اور آپ اگر سوچیں کہ اس غلامی کے دور میں انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان اتنی جلدی کیوں قبول کر لیا تھا جب اتنے پڑھے لکھوں نے قبول نہیں کیا تھا واٹ میڈ ہم ڈو دیٹ کیا کچھ تو ہوگا اصل میں پتہ کیا تھا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلاموں کے ساتھ ان کی نبوت سے پہلے کا حسن سلوک تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال حبشی کے پاس سے گزرا کرتے تھے تو ان کا مالک بہت ہی ظالم تھا اور ان پر ان کی طاقت سے زیادہ کام اور بہت زیادہ ذمہ داری ڈال کے وہ خود چلا جاتا تھا اور حضرت بلال بیچارے اتنا ڈھیر سا کام اور مشقت میں بھی ملوث ہوتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پرائے اجنبی غیر حبشی غلام کو جب مشقت میں دیکھتے تھے تو آپ رک کر حضرت بلال کی مدد کیا کرتے یہ دور نبوت سے پہلے کے اخلاق حسنات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اور پھر جب اناؤنسمنٹ ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا حضرت بلال کو پتا چلا کہ نبوت کا اعلان کس حسن اخلاق کے مالک نے کیا تو فوراً اسلام قبول کر لیا یہ بات یاد رکھیے گا اسلام بزور شمشیر نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اخوت ان کے حسن اخلاق اور ان کے بہترین نمونوں کی وجہ سے اتنا پھیلا تھا اللہ آج ہمیں دعوت میں اپنے اخلاق اور اپنے رویوں کو اور اپنے معاملات کو حسن پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما اور واقعتاً یہ مدد اور معاونت اور یہ ان کی خیر خواہی کا طریقہ حضرت علی کا وہ واقعہ آتا ہے نا کہ حضرت علی ابھی ذرا بڑی عمر کے ہو گئے تھے تو ان کا ایک نوجوان غلام تھا اور عید کا موقع تھا اور ان کے پاس دو جوڑے تھے ایک ذرا تھوڑا سا سستا تھا اور موٹا اور رف سا تھا اور دوسرا جوڑا وہ زیادہ عمدہ اور ذرا اعلیٰ اور ذرا مہنگا تھا تو حضرت علی نے دونوں جوڑے اپنے غلام کو دیے اور کہا کہ ایک تو اپنا سلوا لو اور ایک میرا سلوا لو اور جو اعلیٰ والا تھا وہ غلام کو کہا کہ تم اپنا سلواؤ اور جو کمتر والا تھا وہ کہا میرا سلوا دو تو غلام بہت حیران ہوا اور کہنے لگا کہ آقا آپ کے لیے ادنا اور میرے لیے اعلیٰ یہ کیوں کر ممکن ہے تو حضرت علی نے بڑی جیسے میٹر آف فیکٹ سے ٹون میں آ کے کہا کہ دیکھو بہتر لباس کا حقدار جوان بوڑھے سے زیادہ ہے پر تو جوان ہے تو زیادہ اچھا پہن عدل بھی ہے انصاف بھی ہے جو خود پہنو وہ ان کو پہناؤ حضرت عمر بن عبدالعزیز جن کی لڑی حضرت عمر کے ساتھ جا کے ملتی ہے انشاءاللہ اس پر بات ہوگی کہیں حضرت عمر بن عبدالعزیز کا واقعہ آتا ہے نا خلیفہ تھے اپنے دور کے اور بہت بڑی ریاست تھی ان کی اور مسلمانوں کی ریاست اس دور میں بہت وسیع تھی خلیفۃ المسلمین ہے گرمی کا موسم ہے لونڈی پنکھا جھل رہی ہے اور حضرت عمر بن عبدالعزیز سو گئے اب جب سو گئے تھوڑی دیر کے بعد لونڈی بھی انسان تھی نا مشقت اتنی تھی لونڈی بھی جھلتے جھلتے سو گئی اور ہاتھ سے پنکھا گر گیا گرمی لگی پسینے سے تایا خلیفہ اٹھے اور جب دیکھا کہ لونڈی کا ہاتھ نیچے اور پنکھا گرا ہوا آرام سے اس کے ہاتھ سے وہ پنکھا نکالا اور اس کو پنکھا جلنے لگے خلیفۃ المسلمین ایک لونڈی کو پنکھا جل رہے ہیں ارے رگوں میں خون تھا عمر فاروق کا بھی نا وہ عاجزی تو آنی تھی انکساری تو آنی تھی درد دل تو آنا تھا پنکھا چلنے لگے اب جب لونڈی کو اس کے پسینے پر ذرا ٹھنڈی سی ہوا لگی فوراً اٹھی اور گھبرا کے دیکھا کہ خلیفۃ المسلمین مجھے پنکھا چل رہے فوراً سٹ پٹا سی گئی تو مسکرا کے کہنے لگی تو بھی تو میری طرح کی انسان ہے تجھے بھی گرمی ستاتی ہے مجھے بھی ستاتی ہے تجھے بھی نیند اور تھکاوٹ ستاتی ہے مجھے بھی ستاتی ہے پہلے تو نے جھلا اب میں نے جھل لیا
کتنی آجزی ہے، کتنی انکساری ہے، کتنا رحم ہے، شفقت ہے اور درد دل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو جب تم میں سے کسی کا خادم یا اس کا غلام اس کے لئے کوئی کھانا پکا کے لائے تو اس گرمی اور اس خدمت کے عوض، یعنی جو محنت اور اس نے جو گرمی تمہارے لئے برداشت کی اس کے عوض تم کیا کرو، یا تو تم اسے اپنے ساتھ بٹھا کر لاؤ ورنہ کم از کم اس میں سے ایک آدھ لقمہ اس کو ضرور دے دو. ویسے بھی آپ یاد رکھئے گا نظر کا معاملہ بھی برحق جو ہے وہ موجود ہے، تو لہٰذا اس کو ایک آدھ لقمہ جو ہے وہ ضرور ہی دے دو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابن عمر کی روایت آتی ہے، سوال پوچھا گیا کم نعفو عن الخادم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنے خادموں کو دن میں کتنی دفعہ معاف کریں؟ ایک دفعہ پوچھا، پھر خاموش، دو دفعہ، تیسری دفعہ پوچھا گیا کم نعفو عن الخادم، کہ ہم اپنے خادموں کو دن میں کتنی دفعہ معاف کیا کریں؟ آپ نے کہا اعفو عنہ، ان کو معاف کیا کرو، فی کل یوم سبعین مرہ، اپنے غلاموں کو ہر روز کم از کم 70 دفعہ معاف کر دیا کرو. اور ایک جگہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر اتنی کثرت سے معاف نہیں کر سکتے، یعنی وہ کوئی بھی کام نہیں سنوارتے اور تمہیں پسند نہیں ہے، تو بس پھر ان کو آزاد کر دو. اور ملازموں کے لیے بھی یہی ہے کہ اگر ان کو معاف نہیں کر سکتے تو بجائے اس کے کہ گالی گلوچ، لان تان، تشنے، جھگڑے، مار پیٹ کا سلسلہ جاری ہو، اگر تمہیں پسند نہیں ہے، آپ ٹو دا مارک نہیں ہے اور تم اس کو بار بار معاف نہیں کر رہے اور تمہارے کام نہیں بنا پا رہا، تو بس پھر اس کو چھوڑ دو، اس کو آزاد کر دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اپنی باندیوں کو برتن توڑنے پر سزا نہ دو. بس اوقات کوئی بہت ہی مہنگے سے سیٹ کا کوئی پیالی، کوئی چمچہ، کوئی چیز ٹوٹ جاتی ہے تو ان کو ڈانٹا جاتا ہے، بد اخلاقی، گالی گلوچ، بد دعائیں، لان تان. اور بس اوقات کچھ سخت لوگ تو ان کی تنخواہیں کاٹ لیتے ہیں. ارے اس غریب کی تنخواہ سے آپ کے لاکھوں کے سیٹ کا کیا پورا پڑے گا؟ کچھ پورا نہیں پڑے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی باندیوں کو اپنے برتن توڑنے کی سزا نہ دو. کیوں؟ کیونکہ برتنوں کی بھی تو کچھ عمر ہوتی ہے. بڑی خوبصورت سی حکمت کا طریقہ. اور حضرت انس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، خود ساختہ خادم تھے، والدہ حضرت ام سلیم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت پر مامور کیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی خدمت کے لیے قبول بھی کیا تھا. اللہ ہمیں بھی اپنے بیٹوں کو پیش کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ہم پیش کریں تو تو انہیں قبول بھی فرما لینا، اپنے کام کا بھی بنا لینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ خود ساختہ غلام ہیں، خادم ہیں. حضرت انس فرماتے ہیں آپ کے اخلاق حسنہ کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں نے 10 سال کی اور اس 10 سال میں آپ نے مجھے کبھی نہیں جھڑکا، اور جب مجھے کوئی کام کرنے کا کہا اور میں نے نہیں کیا تو آپ نے یہ نہیں پوچھا تو نے کیوں نہیں کیا، اور جب مجھے کوئی کام کرنے کا نہیں کہا اور میں نے کیا تو آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ تو نے کیوں کیا. اور حدیث میں یہ بھی آتا ہے نا کہ اگر تم میں سے کوئی شخص اپنے خادم یا اپنے غلام کو کسی غلط بات کی سزا دے تو پھر اس کا کفارہ کیا، یعنی اس کا کوئی گناہ نہیں تھا، اس کی کوئی زیادتی نہیں تھی لیکن تم نے اس کو سزا دے دی، تو اس کا کفارہ یہ کہ تم اس کو آزاد کر دو. حضرت سوید بن مکرن کہتے ہیں کہ ہم لوگ 7 بھائی تھے اور ہمارا ایک غلام تھا، اور ایک بھائی نے کیا کیا، ہمارے غلام کو تماچا مارا. ہم مسئلہ پوچھنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تماچا جو تمہارے بھائی نے اس غلام کو مارا ہے بغیر کسی وجہ کے، اس کا کفارہ یہ کہ تم اس کو آزاد کر دو، اس کا کفارہ یہ کہ تم اس کو آزاد کر دو. حضرت عبداللہ بن مسعود کا واقعہ آتا ہے، کہتے ہیں کہ ایک دن میرے غلام نے کوئی غلط کام کیا اور اس کو میں پیٹ رہا تھا کہ مجھے ایک دم سے پیچھے سے آواز آئی عبداللہ اللہ سے ڈر، عبداللہ اللہ سے ڈر. کہتے ہیں کہ آواز دور سے تھی اور بہت ہلکی تھی، نہ میں نے پہچانا نہ میں نے بات پوری سمجھی، اور ویسے بھی جب غصہ ہوتا ہے تو تیش میں یاد خدا بھی تو کم ہوتی ہے نا، بس وہ دماغ پہ تیش اور وہ خون چڑھا ہوا تھا، ابال آیا ہوا تھا غصے کا. کہتے ہیں میں پیٹتا رہا یہاں تک کہ آواز میرے قریب آ گئی اور آواز تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبداللہ جتنی قدرت تجھے اس پر ہے اس سے زیادہ قدرت تیرے رب کو تجھ پر. کہتے ہیں کہ میرا ہاتھ کانپنے لگا اور وہ میرے ہاتھ میں جو پتہ نہیں کوئی کوڑا تھا یا کیا تھا وہ گر گیا، اور میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کو آزاد کرتا ہوں، میں اس کو آزاد کرتا ہوں. آپ نے فرمایا کہ عبداللہ اگر تو ایسا نہ کرتا، یعنی اس کو آزاد نہ کرتا، تو آگ تجھے جلا دیتی، آگ تجھے چھو لیتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات
کہ ملازموں کے ساتھ خادموں کے ساتھ نہ بد سلوکی نہ بد زبانی نہ لان تان تشنے نہ ہی بد دعا کا دینا بلکہ ان کو دعائیں خیر بھی دینا اچھا مشورہ بھی دینا ان کی مدد معاونت بھی کرنا اور ان کو دین کی تعلیم اور دنیاوی تعلیم میں اپنے ساتھ شامل رکھنا یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا طریقہ انشاءاللہ ہم سورہ القحف میں پڑھیں گے کہ اپنے دین کی تعلیم کے سفر میں انہیں اپنے خادم حضرت یوسف بن نون کو اپنے ساتھ رکھا اپنے حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن تین لوگوں کا دشمن ہوگا اللہ قیامت کے دن تین لوگوں کا دشمن ہوگا یہ کون ہے اللہ فرماتے ہیں وہ شخص جس نے میرا نام لے کر کوئی وعدہ کیا یعنی اللہ کا نام لے کر کوئی عہد کیا اور اس کو توڑ دیا کسی آزاد کو بیچ کر اس کی قیمت کھائی اور تیسرا وہ شخص جس کا اللہ قیامت کے دن دشمن ہوگا تیسرا وہ شخص ہے جس نے کسی مزدور سے مزدوری کروائی اور اس کی مزدوری مکمل ہونے کے بعد اس کی اجرت دینے سے انکار کر دیا تو گویا کسی ملازم کسی خادم کی اجرت دینے سے انکار کر دینا شریعت تو یہ سکھاتے کہ ان کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے مزدور کو اس کی مزدوری دی جائے لیکن جہاں دین ہمیں خادموں کا طریقہ سکھاتی ہے دین خادموں کو اپنے آقا کے ساتھ نپٹنے کا اور ان کے ساتھ معاملہ کرنے کا طریقہ بھی سکھاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث آتی ہے کہ کسی غلام کے لیے غلام یا خادم کے لیے کسی غلام یا خادم کے لیے بہت اچھی کامیابی اور بڑی کامیابی یہ ہے کہ اللہ اس کو دنیا سے اس حال میں اٹھائے یعنی کامیاب بھی ایک غلام یا خادم کی بڑی سکسیس کی بات یہ ہے کہ اللہ اس کو دنیا سے اس حال میں اٹھائے کہ وہ رب کا عبادت گزار اور اپنے مالک کا فرما بردار ہو ایک اچھے خادم کے لیے بھی یہ ضروری ہے اور پھر مزید ابن عمر کی روایت سے متفق علیہ حدیث میں آپ نے خادموں کو مزید سکھایا کہ جب کوئی غلام اپنے آقا کی خیر خواہی جو کہ آج جنرلی موجود نہیں ہے جب کوئی غلام اپنے آقا کی خیر خواہی اور وفاداری کرتا ہے اور اللہ کی عبادت کرتا ہے تو اس کے لیے دو راج ہیں اور ویسے بھی حدیث بتاتی ہے کہ تم میں سے ہر شخص راعی ہے مرد اپنے گھر کا راعی ہے اور مرد کی غیر موجودگی میں عورت اپنے گھر کی راعیہ ہے اور ان دونوں کی غیر موجودگی میں خادم اس کے گھر کا راعی ہے اور ہر راعی سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے اور یہ جو کہا گیا یہ جو بتایا گیا کہ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ اس میں کچھ لوگ وہ جو لوگوں کے جانور ان کے زیر دست ان کے پاس جو جانور اور مویشی وغیرہ ہیں اس زمرے میں کچھ لوگ ان کے احکامات کو بھی شامل کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی نرمی اور رحم کا حکم دیتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں آپ صرف انسانوں کے ساتھ نہیں آپ تو جانوروں مویشیوں چوپایوں اور چرند پرند کے ساتھ نرمی کرتے کا حکم دیتے نظر آتے ہیں نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کسی نے اپنے مویشی یا کسی جانور کو مارنا ہے تو اسے چاہیے کہ اس کو منہ پر نہ مارے یہاں تک کہا گیا کہ ان کو داغنے سے منع کیا گیا سٹیمپ لگانے سے وہ سٹیمپ لگایا جاتا تھا داغنے سے منع کیا گیا ایسے نہ مارو کہ ان کا کوئی عضو ٹوٹ جائے اور ذبح کرنے تک کا طریقہ اتنا خوبصورت بتایا گیا ہے کہ تم میں سے کوئی کسی جانور کو دوسرے کے سامنے ذبح نہ کرے ذبح کرنے سے پہلے اس کو کھلا پلا کے ذبح کرے اگر اس کو ذبح کرنا ہے تو تیز دھار آلے سے ذبح کرے تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو پتھر کے ساتھ اور ہڈی کے بنے ہوئے آلوں سے ذبح کرنے سے آپ نے منع کیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک نرمی اور شفقت کہ ان کو پانی پلانے ان کو کھلانے اور ان کے سائے کے اہتمام وہ جو بندے ہوئے ہیں اور وہ خود سائے میں نہیں جا سکتے اور کھا پی نہیں سکتے وہ واقعہ آتا نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اونٹ کی آواز سنی جو بل بلا رہا تھا اور اس کے مالک نے اس کو باندھ رکھا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بل بلاتے ہوئے اونٹ کی آواز جب سنی دیکھیں کتنی خبر گیری ہے کتنی نرمی ہے آج اپنوں کے بچے اپنے عزیز ماں باپ رو تڑپ رہے ان کی خبر گیری کی فکر نہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایک اونٹ کی آواز سن کر خبر گیری کے لیے تشریف لے جاتے ہیں اللہ درد دل عطا فرما دے
آپ اس اونٹ کے پاس جاتے ہیں اور وہ اونٹ جو ہے وہ اتنی تکلیف میں اتنا بھوکا ہے اتنا پیاس ہے کہ اس کی آنکھوں سے بھی راوی کہتے ہیں پانی بہ نکلا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی خفگی اور ناراضگی کا اظہار اس مالک کے ساتھ کیا اور اس کو سختی سے تاکید کی کہ اس کو چھاؤں میں باندھ اور اس کو کھلا اور پلا اور تجھ سے اس کے کھلانے اور پلانے اور باندھنے کا حساب ہے. اسی طرح آپ ایک محفل میں تشریف فرمائیں اور صحابہ کہتے ہیں کہ ایک چڑیا تھی جو بیتاب چوں چوں کر رہی ہے اور اڑتی جا رہی ہے اور چکر لگاتی جا رہی ہے, تو آپ نے ایک دم سے ایک چڑیا کو بیتاب دیکھ کر آپ نے پوچھا اس کا کیا معاملہ ہے. ایک چڑیا کو بیتاب دیکھ کر آپ نے پوچھا اس کا کیا معاملہ ہے. تو ایک صحابی اٹھے اور انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے ازراہ شوق, یعنی کئی لوگوں کو وہ جانوروں کا اور برڈز وغیرہ کا شوق بھی ہوتا ہے, میں نے اس کے گھونسلے میں سے اس کا بچہ نکال لیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت شدت اور ناراضگی سے کہا کیا تو دیکھتا نہیں ہے کہ اس کی ماں کا حال کیا ہے. آج ہمارے معاشرے میں ماؤں کے بیٹوں کو اغوا کر لیا جاتا ہے, ماؤں کے کلیجوں کو کاٹ دیا جاتا ہے. میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ایک چڑیا کے بچے کو گھونسلے سے نکالا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم درد دل سے اس کو واپس رکھنے کا حکم دیتے ہیں. آپ تشریف فرمائے, آپ نے کچھ شولے اٹھتے ہوئے دیکھے, کوئی دھواں اٹھتا ہوا دیکھا, خبر گیری ہے ماحول کی, انوائرمنٹ کی, آنکھیں بھی کھلی ہیں, کان بھی کھلی ہیں, دل میں بھی درد ہے. اسی لیے تو بنائے ہیں اللہ نے آنکھ اور کان اور دل. یہ دھواں کہاں سے اٹھ رہا ہے, یہ آگ کہاں لگی ہے؟ صحابہ نے فرمایا پڑاؤ کیا تھا, ایک بہت بڑا چونٹیوں کی ایک بستی تھی اور ہم نے کہا کہ یہ چونٹیاں ہمیں کہیں ضرر نہ دیں, ہم نے اس لیے آگ لگا دی. آپ نے فرمایا آگ سے جلانے کا حق تو صرف آگ کے خالق کو ہے, آگ سے جلانے کا حق تو صرف آگ کے خالق کو ہے. اب آپ نے وہ واقعہ بھی سنایا نا ایک خاتون کا, کہ بنی اسرائیل کی ایک خاتون تھی, اس نے اس بلی کو قید کر رکھا تھا اور ایسے قید کر رکھا تھا کہ نہ وہ چل پھر سکتی تھی نہ وہ کوئی اپنی خوراک تلاش کرتی تھی, اور اس قید میں وہ بلی جو ہے وہ ہلاک ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے جہنم کی وعید ہے. اور پھر اس کے برخلاف ایک شخص تھا جو سفر کر رہا تھا, سفر کرتا ہوا کنواں آیا اور اترا, اس میں پانی پی کے بھی نکلا ہی تھا کہ اس نے ایک کتا دیکھا اور کتا جو ہے وہ پیاس کے مارے ہانپ رہا تھا, اس کی زبان لٹک رہی تھی. اس نے پھر اپنے موزے والا چمڑے والا موزہ جو ہے وہ کنویں میں ڈالا اور پانی نکال کے اس کتے کو پلایا. کیوں؟ ایک درد دل تھا, اللہ کی مخلوق پر رحم کا طریقہ تھا, کسی پیاسی اللہ کی مخلوق کو پانی پلانے کا خوف آ گیا تھا کہ میں پی سکتا ہوں یہ نہیں پی سکتا, میں اس کو پلا دوں. اتنا پسند آیا تھا اللہ کو یہ رحمان مہربانی, اتنی پسند آئی تھی اللہ کو تقویٰ کی یہ صفت کہ اس کتے پیاسے کتے کو پانی پلانے والے کے گناہ بخش دیے گئے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دین کو صرف عبادات کی حد تک محدود رکھنے, قرآن کی تلاوت تک محدود رکھنے, اپنی زندگی میں صرف وظائف کو رائج کرنے نہیں, عملی طریقے سے اپنے گرد اور اپنے ماحول میں حقوق العباد کو حساسیت سے اور احسان سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کچھ اور چیزیں جو اللہ پسند نہیں کرتا اور ناپسند کرتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ جانو اللہ کسی ایسے شخص کو پسند نہیں کرتا جو اپنے پندار میں مغرور اور اپنی بڑائی پر فخر کرے, غرور اللہ پسند نہیں کرتا نا, اور ایسے لوگ بھی اللہ کو پسند نہیں ہیں جو کنجوسی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی کنجوسی کی ہدایت کرتے ہیں, بخل بھی اللہ پسند نہیں کرتا, اور جو کچھ اللہ نے اپنے فضل سے دی ہے اسے چھپاتے ہیں. اللہ تحدیث نعمت اور اظہار نعمت کے اظہار کو بھی پسند کرتا ہے. ایسے کافر نعمت لوگوں کے لیے ہم نے رسوا کو عذاب مہیر کر رکھا ہے, لیکن تحدیث نعمت اور اظہار کیسے کرنی ہے؟ ریا کے لیے نہیں. اور وہ لوگ بھی اللہ کو ناپسند ہیں جو اپنے مال دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں اور در حقیقت اللہ پر ایمان نہیں لاتے نہ روز آخرت پر. شیطان, سچ ہے کہ شیطان جس کا ساتھی ہوا اسے بہت بری رفاقت میسر آئی, آخر ان لوگوں کو کیا آفت آ جاتی اگر یہ اللہ اور روز آخرت پر ایمان لاتے اور جو کچھ اللہ نے دیا اس میں خرچ کرتے. اگر یہ ایسا کرتے تو اللہ سے ان کی نیکی کا حال چھپا نہ رہ جاتا, اور اللہ کسی پر ذرا برابر ظلم نہیں کرتا. اور اگر کوئی ایک نیکی کرتا ہے تو اللہ دو چند کرتا ہے, نیکی کا ارادہ ایک نیکی, نیکی کا عمل دس نیکیاں, کم از کم دس نیکیاں, اور پھر اپنی طرف سے اللہ بہت بڑا اجر فرماتا ہے. پھر سوچو
اس وقت یہ کیا کریں گے جب ہم ہر امت میں سے گواہ لائیں گے اور انہی لوگوں پر تمہیں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ کی حیثیت سے کھڑا کریں گے اس وقت وہ سب لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی ہوگی آج بس اوقات سنتوں کے طریقے سکھائے جاتے ہیں وضو میں سکھائے جاتے ہیں نماز میں سکھائے جاتے ہیں بہت سے مختلف مراحل میں لباس میں سکھائے جاتے ہیں موزے پہنے اتارنے کپڑے پہنے اتارنے پر سکھائے جاتے ہیں لیکن لوگ ماننے کو تیار نہیں ہوتے لوگ چھوڑنے کو تیار نہیں ہوتے وضو میں چھوٹے چھوٹے چیزیں بتائی جاتی ہیں اور مسنون طریقوں کو ہائی لائٹ کر کے مثلا ہلکی سی بات بتا دی جائے کہ وضو کے طریقے میں گلے کے اوپر مسا کرنے کا تصور موجود نہیں ہے لیکن وہ ضد وہ ڈٹائی ہم تو کرتے ہیں ہماری براتی تو کرتی ہے ہم نے تو ہمیشہ کرتے ہوئے دیکھے نہیں جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے وہ کرنی ہے اور جو آپ نے نہیں کی اس سے بچ جانا ہے سنت کو اپنانا ہے اور سنت سے زائد کو کھلے دل سے چھوڑ دینا ہے یہی مسنون طریقہ ہے جیسے آپ نے مسا کیا جیسے آپ نے خلال کیا جہاں آپ نے مسا کیا جہاں آپ نے خلال کیا اس کو اپنایا جائے گا اور ضروری اپنایا جائے گا اور جو جو آپ نے نہیں کیا اس کو ترک کر دیا جائے گا بہرحال حدیث قرآن میں آتے کہ وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی آج نماز کا طریقہ سنت کے مطابق سکھایا جائے بتایا جائے لیکن زید ہم تو پاؤں ایسے ہی رکھیں گے ہم تو ہاتھ ایسے ہی رکھیں گے ہمارے ہاں تو شروع سے ایسے سکھایا گیا اچھا ان کا حال کیا ہوگا جنہوں نے بات نہیں مانی اور اس کی نافرمانی کرتے رہے تمنا کریں گے کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے وہاں یہ کوئی بات اللہ سے چھپا نہیں سکیں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ سنتوں کو سیکھنے رضا رغبت شوق ذوق سے سیکھنے یاد رکھنے اور اللہ کھلے دل سے اپنے گزشتہ غلط رویوں کو بدل کے سنت کے نمونوں کو سیکھنے اپنانے کی توفیق عطا فرما اے لوگوں جو ایمان لائے ہو جب تم نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ جایا کرو یہ شراب اور جوئے کے لیے اب دوسرے نمبر پر شراب کے لیے دوسرے نمبر پر آنے والا حکم پہلا حکم جب ہم نے پڑھا تو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 219 میں اللہ نے شراب کی صرف ناپسندیدگی کا تذکرہ کیا گیا تھا یسالونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس واسمہما اکبر من نفعہما وہاں پہ ناپسندیدگی اور ہم نے اس کی تفسیر اور بات بھی کی پھر یہ اس کے بعد بھی شراب پی پلائی جا رہی تھی ایک محفل برپا تھی ایک صحابی کے گھر محفل تھی عشاء کی نماز تھی امامت کروائی گئی ایک صحابی نے امامت کروائی گئی سورہ کافرون ایک رکعت میں پڑھی گئی اور سورہ کافرون کی تلاوت کے دوران سحب ہو گیا اس پر کیونکہ نشے کی حالت میں تھے اور ہلکا سا نشہ تھا تو لہٰذا اللہ نے فرما دیا کہ اب جب تم نشے کی حالت میں ہوگے تو تم نماز نہ پڑھنا لہٰذا اس کے باوجود بھی شراب پی جاتی تھی انہوں نے اپنے شراب پینے پلانے کے اوقات بدل دیے تھے عشاء کی نماز کے بعد پیتے تھے تاکہ نشہ نماز کے بعد ہو اور صبح فجر کی نماز تک نشہ جو ہے وہ غائب ہو جائے اس حکم کے آنے کے بعد پہلا حکم منسوخ ہوا اس کے باوجود بھی مدینہ کی بستی میں شراب پی جاتی تھی اور حضرت عمر نے دعا کی تھی نا کہ الہی ہمارے لیے شراب کے بارے میں کوئی شافی بیان نازل کر اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی شراب کی حرمت کی آیات آیت نمبر 90 اور 91 میں شراب کی واضح حرمت نازل فرما دی اور پھر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90-91 کے نزول کے بعد یہ دوسرے نمبر پر آنے والی شراب کی آیت بھی اب منسوخ ٹھہری اس آیت اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 219 سے اب شراب کے پینے کی لچک اور جواز کا تصور نہیں نکالا جا سکتا یہ سورہ مائدہ کی آیت میں وہ منسوخ ہو چکی ہے حتمی حکم سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90-91 کا ہے نماز اس وقت پڑھنی چاہیے جب تم جانو کہ تم کیا کہہ رہے ہو گویا یہ ویسے بھی تاکید ہے کہ نماز کا ترجمہ بھی آنا ضروری ہے تاکہ ہمیں پتا ہو اور ہم غافل دل سے نماز نہ پڑھیں اسی طرح جنابت کی حالت میں بھی نماز کے قریب نہ جاؤ جب تک کہ غسل نہ کر لو الا یہ کہ راستے سے گزرتے ہو اور اگر کبھی تم ایسا ہو کہ تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی شخص رفع حاجت کرے یا تم نے عورتوں سے لمس کیا ہو اور پھر پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے کام کرو اور اسے اپنے چہرے اور ہاتھوں پر مسا کر لو بے شک نرمی سے کام لینے والا اور بخشش فرمانے والا ہے یہ احکامات ہیں تیمم کے انشاءاللہ آگے پھر آئیں گے وہاں پر چونکہ وضو کے احکامات کے ساتھ آئیں گے وضاحت ان کی انشاءاللہ ہم وہیں پڑھیں گے
تمہیں ان لوگوں کو بھی دیکھا جنہیں کتاب کے علم کا کچھ حصہ دیا گیا تھا وہ خود زلالت کے خریدار بنے ہیں اور چاہتے ہیں کہ تم بھی راستہ گم کر دو اللہ تمہارے دشمنوں کو خوب جانتا ہے اور تمہاری حمایت اور مددگیری کے لیے بس اللہ کافی ہے جو لوگ یہودی بن گئے ہیں ان میں سے کچھ لوگ ہیں جو الفاظ کو ان کی جگہ سے پھیر دیتے ہیں اور دین حق کے خلاف نیش زنی کے لیے اپنی زبانوں کو توڑ موڑ کر باتیں کرتے ہیں جو میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا نا کہ یہودیوں کا یہ بڑا پرانا سا طریقہ تھا اندر باہر میں بھی فرق ہے جب یہ بولتے تھے تو ایسے زبان کو موڑتے توڑتے تھے کہ کہتے کچھ تھے اور بنا کچھ اور دیتے تھے یعنی بےمانی کرنا ان کا طریقہ تھا وہ کیا کہتے نا وعصینا یعنی سنتے تھے لیکن اطعنا کہنے کی بجائے اسوائنا ہم نافرمانی کریں گے اسم غیر مسمعین سن تو نہ سنایا جائے سن تو بہرا ہو جائے نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بدعا دینے کا طریقہ ورائنا سن ہمارے چرواہے اور اصل مطلب کیا ہوتا تھا کہ ہماری رعایت کریں ہماری بات سنیں گویا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کہیں نافرمانی کہیں سرکشی کہیں گستاخی اور کہیں بد دعا کا طریقہ اللہ نے کیا کہا یہ نہیں کہا کہ ان کو نکال دو ان کو آنے سے منع کر دو ان کے لیے دروازے بند کر دو نہیں دروازے وہاں ہیں دروازے کھلے ہیں لیکن ان کو طریقہ بدل دیا گیا حالانکہ اگر وہ کہتے سمینا ماتوانا و اسما و انظرنا تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا زیادہ راست بازی کا طریقہ بھی ہوتا مگر ان پر تو باطل پرستی کی بدولت اللہ کی پھٹکاری پڑی ہے اس لیے وہ کم ایمان لاتے ہیں اے وہ لوگوں جنہیں کتاب دی گئی ہے مان لو اس کتاب کو جو اب ہم نے نازل کی ہے اور جو اس کتاب کی تصدیق اور تائید کرتی ہے جو تمہارے پاس پہلے سے موجود ہے اس پر ایمان لے آؤ قبل اس کے ہم چہرے بگاڑ کر پھیر دیں یا ان کو لعنت زدہ کر دیں جس طرح سبت والوں کے ساتھ ہم نے کیا تھا اور یاد رکھو اللہ کا حکم نافذ ہو کر رہتا ہے اللہ بس شرک ہی کو معاف نہیں کرتا انشاءاللہ سورہ الانعام میں ہم وضاحت سے شرک کی حقیقت پر بات کریں گے اس کے سوا دوسرے جس قدر گناہ جن کے لیے چاہتا ہے معاف کرتا ہے اللہ کے ساتھ جس نے کسی اور کو شریک ٹھہرایا تو اس نے تو بہت ہی بڑا سا جھوٹ تصنیف کیا اور بڑے سخت گناہ کی بات کی تم نے ان لوگوں کو دیکھا جو بہت اپنی پاکیزگی ہے نفس کا دم بھرتے ہیں حالانکہ پاکیزگی تو اللہ ہی ہے جسے عطا کرتا ہے یعنی بڑے نیکوکار بنتے ہیں اپنے منہ میاں مٹھو بنتے ہیں اور اپنی تعریفیں کرتے ہیں ان پر ذرا برابر ظلم نہیں کیا جاتا دیکھو تو صحیح یہ اللہ پر بھی جھوٹے افترا گھڑنے سے نہیں چوکتے اور ان کی صریحاً گناہگار ہونے کے لیے بس یہی کافی ہے کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہیں کتاب کے علم میں سے کچھ حصہ دیا گیا یعنی اہل کتاب کی نشاندہی کی جا رہی ہے اور ان کا حال یہ ہے کہ وہ جبت اور تاغوت کو مانتے ہیں اور کافروں کے بارے میں کہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں سے تو یہی زیادہ سیدھے راستے پر ہے وہ لوگ جو جبت کو مانتے ہیں ان کا انجام کیا بتایا جا رہا ہے ایسے ہی لوگ ہیں جن پر اللہ کی لعنت ہے اور جس پر اللہ نے لعنت کر دی تم اس کا کوئی مددگار نہیں پاؤ گے گویا جبت پر ایمان لانا ملعون عمل ہے ملعون عمل ہے اور ملعون اللہ کا اللہ کی رحمت سے محروم ہونے والا جنت کے داخلے سے محروم ہونے والا ہے جبت کو سمجھنا ضروری ہے جبت ملعون اور کبیرہ گناہ ہے جبت کس کو کہتے ہیں جبت اصل میں بے کار بے مقصد بے فضول اور مومل خرافات لا یعنی نان پروڈکٹیو چیزیں حبشی زمان میں جبت کا مطلب جادوگر ہے جادوگر یا جادوگری کے لیے جبت استعمال ہوتا ہے اور دوسرا مطلب وہم اوہام اور سپرسٹیشنز ہے تو گویا جبت کے زمرے میں آنے والی کون سی چیزیں ہیں ان کو طاغوت پر ایمان کہا گیا ہے اس کو ملعون اور اس کو کبیرہ گناہ کہا گیا ہے جبت کے زمرے میں ہر جادو ٹونے کہانتیں منتر فال زائچے ہاتھوں کی لکیریں مستقبل کے احوال اور پرندوں کو اڑانا پھر اسی طرح ستاروں کی چالیں علم نجوم علم فلکیات یہ سب کیا ہے یہ جبت ہے اسی طرح اوہام وہم اور سپرسٹیشنز وہم کیا ہوتا ہے کسی چیز کے ساتھ یہ منسوب کر لیا جانا کہ یہ چیز بدشگون ہے یا منحوس ہے یاد رکھیے گا شگون اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ شگون تمہارے اپنے اعمال کے ساتھ منسلک ہے کوئی چیز منحوس نہیں ہوتی یہ نحوست کا تصور کہ یہ کہنا کہ کچھ عدد
کچھ گنتی کچھ نمبر کچھ ہنسے منحوس ہیں یا یہ کہنا کہ کوئی دن کوئی تاریخیں یا چاند کی گھٹتی ہوئی شکلیں یا کوئی مہینہ جیسے سفر کے مہینے کے ساتھ نحوست کو منسوب کیا جاتا ہے یا کوئی درخت کوئی پودے کوئی جانور جیسے کالی بلی اور کالے کوے کو منحوس سمجھا جاتا ہے اور یا پھر اسی طرح کچھ رنگوں کو منحوس سمجھا جاتا ہے جیسے کالے رنگ کو نحوست کی علامت سمجھا جاتا ہے اور پھر بڑھ کے انسان یہاں تک اسفل سافلین کہ کچھ انسانوں کو بھی منحوس سمجھا جاتا ہے بیوہ عورت کو وہ ہندوانہ طریقے سے بیوہ عورت کو جس کا بچہ اس کے پیٹ میں مر جائے جس کا مردہ بچہ پیدا ہو جائے جس کا حمل گر جائے ان تمام کے ساتھ ہمارے معاشرے میں ایک ہندوانہ طریقے سے نحوست کا طریقہ ایسوسیٹ کیا جاتا ہے یاد رکھیے گا نہ کوئی عدد نہ کوئی گنتی نہ کوئی ہنسا نہ کوئی مہینہ نہ کوئی تاریخ نہ کوئی جانور نہ کوئی رنگ اور نہ ہی کوئی انسان منحوس ہے نحوست پر ایمان لانا اور نحوست کا تصور یہ شرک بھی ہے یہ کفر بھی ہے جب پر ایمان بھی ہے ملعون گناہ بھی ہے اور اللہ کی رحمت اور جنت سے محرومی بھی ہے اللہ ہمیں ان تمام چیزوں کی حقیقتوں کو پہچاننے خود ان سے اجتناب کرنے اور پرہیز کرنے اور لوگوں تک یہ تعلیمات پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے کیا حکومت میں ان کا کوئی حصہ ہے اگر ایسا ہوتا تو یہ دوسروں کو ایک پھوٹی کوڑی بھی نہ دیتے پھر کیا یہ دوسروں سے اس لیے حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا اگر یہ بات ہے تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہم نے تو ابراہیم علیہ السلام کو اولاد کی اولاد کو کتاب اور حکمت عطا کی اور ملک عظیم بخشا مگر ان میں سے کوئی اس پر ایمان لائے اور کوئی منہ موڑ گیا تو جو اللہ کی کتاب سے منہ موڑتا ہے اس کا انجام کیا ہے قرآن سے منہ موڑنے کا انجام بس اس کے لیے تو جہنم کی بھڑکتی ہوئی آگ ہے جن لوگوں نے ہماری آیات کو قرآن کی تعلیمات کا انکار کیا انہیں بل یقین یعنی اس میں شک نہ کرنا کہ قرآن کے احکامات کا انکار کرو گے تو بخش دیے جاؤ گے انہیں ہم بل یقین آگ میں جھونکیں گے اچھا کھال جل جائے گی ختم ہو جائے گا قصہ کہانی پاک نہیں جب ان کے بدن کی کھال جل جائے گی استغفر اللہ تو اس کی جگہ دوسری کھال پیدا کر دیں گے تاکہ وہ خوب عذاب کا مزہ چکھیں اللہم اجرنا من النار ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما اللہ بڑی قدرت رکھتا ہے اور اپنے فیصلوں کو ہمیں عمل میں لانے کی حکمت خوب جانتا ہے جن لوگوں نے ہماری آیات کو مان لیا جہاں جہنم کا ذکر وہاں جنت کا تذکرہ یہ تو قرآن کا خاصہ ہے کیونکہ دین امید اور خوف کے درمیان چلتا ہے جن لوگوں نے آیات کو مان لیا نیک عمل کیے ان کو میز سے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اور وہاں ان کو پاکیزہ بیویاں ملیں گی اور ہم انہیں گھنی چھاؤں میں رکھیں گے رب ابنی لی عندک بیتن فی الجنہ مسلمانوں اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کرو کچھ تفسیر میں اس کی کچھ یوں بھی تفسیر لکھی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ تاکید فرما رہے ہیں کہ جب تم امانت سونپے جاؤ تو تم سے صاحب امانت واپس امانت لے تو اس کی امانت میں خیانت نہ کرو اس کو واپس بغیر کسی تردد کے بغیر کسی استعمال و ضرر کے اس کو لوٹا دیا کرو لیکن اکثر تفاسیر میں جو حقیقی معنی بھی ہے یہی لکھا گیا ہے کہ اے مسلمانوں جب تمہیں کیونکہ اپنا سورہ نساء کے معاشرتی اور قومی سطح کے احکامات پہلے ہم نے گھریلو احکامات دیکھے پھر اس کے بعد ہم نے معاشرتی سطح کے سوشل احکامات دیکھے اب ہمیں قومی اور حکومتی سطح کے احکامات بتائے جا رہے کہ اے مسلمانوں جب تم اپنی کچھ امانتوں کو سونپنے لگو تو کن کو سونپا کرو ان لوگوں کو سونپا کرو جو اہل امانت ہیں یعنی امانت دار امین لوگوں کو اپنی امانتیں سونپا کرو کونسی امانت ہے حکومتوں کی عہدوں کی اقتدار کی ملک کے رازوں کی ملک کے خزانوں کی ملک کی سرحدوں کی ملک کی کنجیاں جن کو سونپنے لگو وہ امین ہونے چاہیے وہ خائن چور ڈاکو لٹیرے اچکے ملک کے رازوں کو بیچنے والے ملک کی سرحدوں کے سودے کرنے والے ملک کی نیوکلیئر وارفیئر ٹیکنالوجی کو بیان کر کے کھول کے انرول کرنے والے یا ملک کے خزانوں کو لوٹ کے اپنے خزانے بھرنے والے نہیں جب تم حکومت عہدے اقتدار کی امانت سونپو اسلامی ریاست میں تو تمہارے حکمران جن کو تمہیں سونپنا ہے ان کی صفت ایک لازمی کیا ہونی چاہیے ان کو امین ہونا چاہیے
ایک دفعہ نہیں اب تین دفعہ اچھے حکمرانوں کی صفات سورہ یوسف میں سورہ بقرہ کے اندر اور اب پھر سورہ نساء میں اچھے حکمران منتخب کرنے لگو گے تو امانت دار کرنا خائنوں کو چوروں کو لٹیروں کو اچکوں کو ڈاکوؤں کو بےمانوں دھوکہ فریڈ کرنے والوں کو اپنی حکومت کی کنجیاں مت تھا. اچھا جب تمہاری حکومت کا نظام چلے گا تو پھر تمہارا نظام حکومت کیسے چلے گا, اس میں اطاعت کے پیمانے کیا ہوں گے, کیا تم انگریزوں کے نظام کو مانو گے, کیا تم امریکوں کے پالیسیز کو مانو گے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اولی الامر ان کی اطاعت. گویا ایک اسلامی ریاست میں ایک اسلامی مملکت میں اصل مطوع اللہ ہے, اصل مطوع اصل وہ ذات جس کی اطاعت کی جاتی ہے, جس کی فرمانبرداری کی جاتی ہے, جس کا نظام نافذ ہوتا ہے وہ اللہ کی کتاب, اس کے قوانین, اس کے مطابق دستور, اس کے مطابق کانسٹیٹیوشن اور اس کے مطابق حدود ہوں گی. اصل مطوع اللہ اور اللہ کے بعد اللہ کا رسول, یہ دو اطاعت کے پیمانے ہر اسلامی ریاست کے ہیں. ایک اسلامی ریاست کا قانون, آئین, دستور, حدود, اس کا نظام حکومت اور اس کا نظام حیات اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن, حدیث اور سنت کے پیمانے کے رنگ میں ہونا لازم. اور پھر ان دونوں کے بعد جو تمہارے حکمران ہیں وہ تمہارے دینی سربراہ ہیں, تمہارے علماء ہیں, تمہارے دنیاوی حاکم ہیں, تم ان کی اطاعت کرو. اب جب تمہارے اور تمہارے حاکموں کے درمیان تنازع ہو جائے, محکوم کچھ کہیں, حاکم کچھ کہیں, پبلک کچھ کہے, حکمران کچھ کہیں, تو کیا کرو, اس تنازع کو کیسے سیٹل کرو؟ فردوہ اللہ و رسولہ, آپس میں حاکموں محکوموں اپنی گورنمنٹ اور پبلک کے ڈسپیوٹس اور ان کی ڈفرینسز آف اوپینین کو سیٹل کرنے کے لیے مسئلے کو قرآن اور حدیث کی طرف ریزولٹ کرو. وہاں جو تمہیں مسئلے کا حل ملتا ہے بس اس مسئلے کو حل بنا لو. اپنے حکمرانوں کی اطاعت کب تک ہوگی؟ اولی الامر حکمرانوں کی اطاعت کب ہوگی اور کب نہیں ہوگی؟ ہمیں حدیث بڑی واضح انسٹرکشنز دیتی ہیں. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلمان کو لازم ہے کہ اپنے اولی الامر کی بات سنے اور مانے, خواہ اسے پسند ہو یا نہ. ہماری پسند اور ناپسند پیمانہ نہیں ہے, اپنے اولو الامر اپنے حاکم کی بات سنے بھی اور مانے بھی, ہاں اسے پسند ہو یا ناپسند ہو, تا وقتے کے, یعنی کب تک مانے اور کب تک سنے, جب تک اسے گناہ کا حکم نہ دیا جائے, اور جب اسے گناہ کا حکم دیا جائے تو پھر نہ اسے کچھ سننا ہے اور نہ پھر اسے کچھ ماننا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ فرمایا, اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی میں کوئی اطاعت نہیں. اگر حاکم قرآن و حدیث کی نافرمانی کا حکم دیتا ہے تو ایسا حکم نہ سننا ہے نہ ماننا ہے. حدیث میں ایک اور جگہ, مسلم کی حدیث میں ایک اور جگہ آتا ہے, آپ نے فرمایا کہ تم پر کچھ ایسے لوگ بھی حکومت کریں گے جن کے بعض کاموں کو تم معروف یعنی اچھا پاؤ گے اور بعض کاموں کو منکر یعنی برا پاؤ گے. ایسے حکمران ہوں گے کہ وہ اچھے کام بھی کریں گے وہ برے کام بھی کریں گے, تو ایسے میں تمہیں کیا کرنا ہے؟ آپ نے فرمایا, ایسے حالات میں جس نے ان کے منکرات کو ناپسند کیا, ان کے غلط کاموں کو ناپسند کیا, زبان سے, ہاتھ سے, قلم سے, کسی طریقے سے اپنی ناپسندیدگی کا اظہار کیا, وہ بچ جائے گا, اس کا مواخذہ نہیں ہوگا. لیکن جو ان کے منکرات کے اوپر راضی بھی ہوا اور اس نے ان کو پسند بھی کیا, اللہ کے ہاں اس کا سخت مواخذہ موجود ہے, اس کی پکڑ ہے. جس نے اپنے حکمرانوں کو ناپسندیدہ کام قرآن کے منکرات کو کرتے ہوئے دیکھا وہ پسند بھی کر گیا, راضی بھی ہو گیا اور خاموش بھی رہا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تمہارے وہ بدترین حکمران جو تمہارے لیے مبغوض ہیں تم ان کے لیے مبغوض, یعنی تمہیں ان پر غصہ آتا ہے ان کو تم پہ غصہ آتا ہے, تمہارے وہ بدترین حکمران جو تمہارے لیے مبغوض ہیں تم ان کے لیے مبغوض ہو, تم ان پر لعنت کرتے ہو وہ تم پر لعنت کرتے ہیں. ادوار نظر آ رہے ہیں, حالات نظر آ رہے ہیں, تم ان پر لعنت کرتے ہو وہ تم پر لعنت کرتے ہیں. صحابہ اکرام نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہمارے حاکم ایسے ہو جائیں تو کیا ہم ان کے خلاف جنگ کریں؟ آپ نے کہا, نہیں, جب تک وہ نماز قائم کرتے رہیں اور زکوٰۃ کا نظام نافذ کرتے رہیں.
حکمرانوں کے خلاف اعلان جنگ تب تک نہیں ہے جب تک اور کب ہے جب وہ قرآن کے نظام کو اپنا نظام نہیں بنائیں گے اور قرآن کے سسٹم کو اپنا حکومت کا نظام نہیں بنائیں گے. ایسے حکمرانوں کے خلاف کلمہ حق پکارنا افضل جہاد بہرحال ہر دور میں مسلمانوں کے لیے لازم ضرور رہے گا. جو نہیں بولے گا اس کے لیے مواخذہ ہے, جو بولے گا اس کے لیے مواخذہ نہیں. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائیں اس کتاب پر جو ہماری طرف نازل کی گئی ہے اور ان کتابوں پر بھی جو تم سے پہلے نازل کی گئی ہے, مگر چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ کرانے کے لیے طاغوت کی طرف رجوع. یعنی اپنی زندگی کے فیصلے نا قرآن کے مطابق نہیں, طاغوتی طاقتوں کے فیصلے کے مطابق کرتے ہیں. طاغوت کیا؟ ہر وہ طاقت جو اللہ کی نافرمانی اور سرکشی کی طرف مائل کرے. شیطان انہیں بھٹکا کر راہ راستے بہت دور لے جانا چاہتے ہیں, اور جب ان سے کہا جاتا ہے آؤ اس چیز کی طرف جو اللہ نے نازل کی ہے اور آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, تو ان منافقوں کو تم دیکھتے ہو یہ تمہاری طرف آنے سے کتراتے ہیں. آ جاؤ قرآن اور حدیث کا نظام اپنی زندگیوں میں اپنے معاشرے میں نافذ کر لو. نا نا یہ نظام آ گیا تو پتہ نہیں ہمیں تو کنٹوں پہنا کے بٹھا دیا جائے گا, ہماری ٹی وی فلمیں ڈرامے بند کر دیے جائیں گے, ہمارا سنیما تھیٹر بند کر دیا جائے گا. وہ اس کی طرف آنے سے کتراتے ہیں. پھر اس وقت کیا ہوتا ہے جب ان کے اپنے ہاتھوں کی لائی ہوئی مصیبت ان کے پاس آ پڑتی ہے, اس وقت یہ تمہارے پاس قسمیں کھاتے ہوئے آتے ہیں اور کہتے ہیں خدا کی قسم ہم تو صرف بھلائی چاہتے تھے اور ہماری نیت تو یہ تھی کہ فریقین میں کسی طرح موافقت ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ ان کے دل میں ہے. ان سے تعارض مت کرو, انہیں سمجھاؤ, ایسی نصیحت کرو جو ان کے دل میں اتر جائے, اور ان لوگوں کو بتاؤ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نظام کو تھامنے کے لیے تیار نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اپنانے کے لیے تیار نہیں, ان کو چھوڑ نہ دو. ان کو سمجھاؤ, ان کو ایسے طریقے سے بات بتاؤ کہ بات ان کے دل میں اتر جائے. دل میں کون سی بات اترتی ہے؟ جو اپنے دل سے نکلتی ہے. اللہ ہمیں دل سے راضی ہو کر لوگوں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرما. کیا آج ہمارے مسائل کا حل کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اللہ درد دل سے اس معاشرے کو یہ ہمیں سمجھانے کی توفیق عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا, آیت پڑھیں, آیت نمبر 64 میں اللہ نبوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بیان کرے. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله. اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے جو بھی رسول بھیجا ہے وہ اسی لیے بھیجا ہے کہ اللہ کے حکم سے ان کی اطاعت کی جائے. نبیوں کو بھیجنے کا مقصد بتایا جا رہا ہے, نبوت کا مقصد بتایا جا رہا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خادم النبیین کو بھیجنے کا مقصد بتایا جا رہا ہے. یہ بات پلے سے باندھ دیجئے اور ذہن نشین کر لیجئے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنا اور ہمیں ان کو امتی بنانے کا مقصد صرف یہ نہیں تھا کہ محبت اور عقیدت ہو. محبت عقیدت ہو, محبت عقیدت کے لمبے لمبے دعوے بھی ہوں اور محبتوں اور عقیدتوں کا اظہار بھی ہو. اظہار ہیں آج ہمارے معاشرے میں, محبت اور عقیدت کے لمبے لمبے اظہار ہیں, بہت لمبے لمبے دعوے بھی ہیں اور بہت لمبے لمبے اظہار بھی ہیں. لمبی لمبی شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریلیاں نکالی جاتی ہیں, جلوس نکالے جاتے ہیں, شبیلیں لگائی جاتی ہیں شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, نعتیہ مشاعرے برپا کیے جاتے ہیں, نعت خوانی کی محفلیں برپا کی جاتی ہیں, اور پھر سیرت کانفرنسیں ارینج کی جاتی ہیں, درود کی محفلیں ارینج کی جاتی ہیں, گھروں میں نعت کا اہتمام کیا جاتا ہے, سب کچھ کیا جاتا ہے. لیکن انہی عقیدت اور محبت کا اظہار اور دعویٰ کرنے والوں کو جب یہ کہا جائے کہ نظام میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تھام لو, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنے در و دیوار, اپنے صبح و شام, اپنے بود و باش کو رنگ لو, تو سمم بکمم امیم فہم لا یرجون. پھر اندھے بہرے گنگے ہیں وہ پلٹتے ہی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا مقصد یا ہمیں امتی بنانے کا مقصد صرف یہ نہیں تھا کہ ہم محبتوں عقیدتوں کے دعوے کریں, محبتوں عقیدتوں کا اظہار کریں اور
اتباہ نہ کریں. بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ محبت، عقیدت، ادب، احترام کی وجہ سے ان کی اتباہ کی جائے، ان کو کاپی کیا جائے، ان کو فالو کیا جائے، حدیث کے احکامات کو مان کے اپنا طریقہ اور اپنا رویہ بدلا جائے، اور سنت کے رنگ میں اپنی زندگی کو رنگنے کی کوشش کی جائے. یہ تھا مقصد نبوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قرآن بھرا پڑے اس تاکید سے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں بار بار کہا ہے، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول لعلکم تفلحون. فلاح چاہتے ہو، کامیابی چاہتے ہو، فرد، گھرانہ، معاشرہ، قوم، امت، کسی سطح پہ تمہیں فلاح نہیں ملے گی، دنیا اور آخرت میں فلاح نہیں ملے گی جب تک اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی اطاعت. اللہ کی اطاعت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ مشروط کر دیا. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. جس نے اللہ کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی وہ تو بہت کامیاب ہوگا دنیا میں، قبر میں، حشر میں، زندگی کے ہر مرحلے میں. اور قرآن نے وارن کر دیا، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. جس نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی وہ تو بڑے برے رستے میں بھٹک گئے. صراط مستقیم پر نہیں رہو گے جب اس کو چھوڑ دو. کیونکہ یاد رکھیے گا، قرآن کی تشریح اور توضیح، قرآن پر عمل ممکن ہی تب ہے جب حدیث و سنت کے ساتھ ملا کے. وہ جو تحریک ہے قرآن کافی تحریک، اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن کافی، ہمیں حدیث اور سنت کی ضرورت نہیں، ان سے ذرا سوال تو کیجئے گا وہ نماز کیسے پڑھتے ہیں. قرآن کا پہلا حکم، دین کا پہلا ستون، نماز جنت کی کنجی، یہ نہیں پڑھی جائے گی اگر حدیث اور سنت کو ساتھ شامل نہیں کریں گے. قرآن تو قیم الصلاۃ حافظ علی الصلوات کہتا ہے، ہلکے پھلکے سے اشارے کنائے سے نماز کا وقت بتاتا ہے، اس کے بعد کیا کریں؟ جنت کی کنجی کیسے ملے گی؟ نماز اقیم و صلاۃ کیسے ہوگی؟ کیسے اذان ہوگی؟ کیسے وقت کا تعین ہوگا؟ کیسے وضو کی تکمیل ہوگی؟ کیسے طہارت ہوگی؟ کیسے غسل ہوگا؟ کیسے پاکی ہوگی؟ لباس ساتر مکمل کیسے ہوگا؟ میں نماز میں ہاتھ کہاں باندھوں گی؟ کیا رکوع میں پڑھوں گی؟ کیا سجود میں پڑھوں گی؟ کیا تشہد ہے؟ سلام کیسے پھیرنا ہے؟ اس میں کیا کہنا ہے؟ یہ کہاں سے تعین ہوگا؟ اگر صرف قرآن کو پکڑا جائے، کوئی کسی طرف منہ کرے گا، کوئی کسی طرف کرے گا، کوئی کسی انداز میں کرے گا، کوئی کسی انداز میں کرے گا، نماز میں یکسانیت کہاں سے آئے گی؟ اقیم الصلاۃ کا حکم پورا نہیں ہوتا. الطہور شطر الایمان، ایمان نصف ایمان طہارت ہے، طہارت کے طریقے حاصل نہیں ہوتے جب تک حدیث اور سنت کو ملا کر نہ دیکھیں. اطیع اللہ کے ساتھ اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم مشروط ہے. آپ نے اسی لیے فرمایا نا، آپ نے حدیث مبارکہ کے الفاظ ہیں، آپ نے فرمایا تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. ایمان والذین آمنوا اشد حب للہ، قرآن کہتا ہے، اور حدیث کہتی ہے کہ تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اور آپ نے فرمایا تم میں سے کسی کا ایمان اس وقت تک بھی مکمل نہیں ہو سکتا جب تک اس کی نفس، اس کا دل، اس کی مرضی، جب تک اس کا نفس اس چیز کے تابع نہ ہو جائے جو میں دے کر بھیجا گیا. نفس حدیث اور سنت کا تابع نہ ہوا تو ایمان مکمل نہیں. آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی. اور آپ نے یہ بھی بتا دیا کہ میری امت میں سے سب لوگ جنت پہ جائیں گے، میری امت میں سے سب لوگ جنت میں جائیں گے، سوائے ان لوگوں کے جو جنت میں جانے کا انکار کریں گے. صحابہ نے پوچھا آپ کی امت میں سے جنت میں جانے کا انکار کون کرے گا؟ آپ نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا، جس نے میری اطاعت کا انکار کیا اس نے جنت میں جانے کا انکار کر دیا. یہ ہے سنت کی اہمیت. اگر سنتوں سے منہ موڑا تو گویا جنت میں جانے کا انکار کر دیا. اگلی آیت اگر آپ پڑھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا فلا وربک، نہیں نہیں نہیں، قسم ہے اللہ کی، اللہ نے اپنی ذات کی قسم کر کے کہہ دیا، نہیں تم ایمان نہیں لا سکتے. اس وقت تک تمہارا ایمان مکمل نہیں، کب تک؟
Allah نے کہا نہیں نہیں قسم ہے مجھے میری ذات کی تم اس وقت تک ایمان نہیں لاسکتے تمہارا ایمان مکمل نہیں جب تک تم اپنے معاملات اور اپنے فیصلوں میں تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصلہ کرنے والا نہ بنا لو پھر جو فیصلہ کرو اس میں دلوں میں کوئی تنگی بھی نہ ہو اور کیا کرو وَيُسَلِّمُ التَّسْلِيمَ حدیث اور سنت کے فیصلوں کے آگے اچھی طرح سر تسلیم خم نہ کرو ایمان کے لیے لازم پھر کیا ہو گیا کہ اپنی زندگی کے فیصلے اختلافات ڈیسیجنز فیصلے ہم زندگی کے ہر شعبے ہر مرحلے ہر موقع میں ہم فیصلوں کے دوراہے پر تو کھڑے ہیں کبھی فیصلوں کا چوراہا کبھی فیصلے کا دوراہا میں یہ پہنوں یا نہ پہنوں میں یہ کھاؤں یا نہ کھاؤں میں شادی یہاں کروں یا نہ کروں اپنی بیٹی کو جہیز دوں یا نہ دوں برات آنے کی اجازت دوں یا نہ دوں بری دوں نہ دوں رشتہ یہاں قبول کروں یا نہ کروں سودی کاروبار کروں یا نہ کروں زندگی میں ہم ساری زندگی میں فیصلوں کے دوراہوں پہ کھڑے ہیں یہ دعوت نامہ آیا ہے قبول کروں نہ کروں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ جب تمہیں فیصلے کرنے ہوں گے ڈیسیجن میکنگ کرنی ہوگی اگر تم ڈیسیجن حدیث اور سنت کی تعلیمات کے مطابق نہیں کرو گے تو تمہارا ایمان معتبر نہیں اور پھر فیصلہ کرتے وقت حدیث تمہیں جو تعلیم دے کے حدیث اور سنت سے تمہارا جو فیصلہ ہوگا اس فیصلے میں تمہیں دل پر کوئی تنگی بھی نہ ہو میں نے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اپنی بیٹی کو جہیز دیا تو نہیں پتہ نہیں اب کیا ہوگا پتہ نہیں اس کا کیا بنے گا یہ کیا میں نے غلط ہے ساس سپتانے دے گی ساری زندگی بھگتے گی نہیں جب میں فیصلہ سنت کے مطابق دیکھ کے کر لوں گی سنت اور حدیث کو پیمانہ بن کے اپنی زندگی کا فیصلہ کر لوں گی پھر ایمان مکمل تب ہے کہ فیصلہ کرنے کے بعد میرے دل میں تنگی بھی نہ آئے ریگریٹ بھی نہ آئے آفٹر تھاٹ بھی نہ آئے اور میں اطاعت بھی کیسے کروں اچھا چلو تھوڑی سی مان لیتی ہوں تھوڑی سی چھوڑ دیتی ہوں نہیں اطاعت بھی میں حدیث اور سنت کی ایسے کروں وَيُسَلِّمُ التَّسْلِيمَ اچھی طرح سے مکمل طریقے سے اپنا سر تسلیم خم نہیں کرو گے تب تک تم مومن نہیں ہو اللہ ایمان کے اس پیمانے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ حدیث اور سنت سے جڑ کر سیکھ کر اس کو ماننے اور اس کے آگے سر تسلیم خم کر کے بغیر کسی ریگریٹ میں اپنے فیصلے اس کی روشنی میں کرنے والا خوش نصیب بنا دے اپنی زندگیوں میں سنتوں کو رائج کر لیجئے اپنی زندگی میں ہر سطح پر سنتوں کو رائج کر لیجئے اور جب سنت اور آداب زندگی کی بات اتنی کثرت سے کی جاتی ہے تو بس اوقات لوگ بہت ایک تلخی سی محسوس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جو پتہ نہیں قرآن پڑھانے والے تو چھوٹا سا ان کا دماغ ہے یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سٹریس کرتے رہتے ہیں آفٹر آل واٹ دا ہیل ڈز اٹ واٹ دا ڈفرنس ڈز اٹ میک میں پہلے ایک جوتا پہنوں دوسرا پہنوں میں موزہ پہلے کون سا پہنوں کون سا اتاروں کرتا میں ایک طریقے سے پہنوں اتاروں اسے کیا فرق پڑتا ہے کیوں پہنوں میں ایک طرح کیوں پیوں میں اس طرح پانی کیوں پیوں میں اس طرح دودھ یہ محض ڈٹائی ہے یہ محض ضد ہے اور میں آپ کو بتاؤں محض ایک اللہ کی رحمت سے محرومی ہے آپ کو پتا ہے کہ جب ایک عمل سنت کے مطابق ہوتا ہے تو ملتا کیا کیا ہے جب ایک عمل سنت کے مطابق ہوتا ہے تو احساس نہیں ہوتا ہمیں کہ اسے ملنے والی چیز کیا ہے ارے یہ وہ سارے زندگی کے کام ہیں جو میں نے اور آپ نے بہرحال کرنے ہی کرنے ہیں سونا ہے نا اٹھنا ہے کھانا ہے پینا ہے گھر میں داخل ہونا ہے چڑھنا ہے سواری پر اترنا ہے سواری سے جوتے پہننے بھی ہیں اتارنے بھی ہیں لباس پہننا اتارنا سب کچھ کرنا ہے انیویٹیبل ہے انڈسپینسیبل ہے یہ تو میں نے آٹومیٹکلی شیڈیول میں موجود ہے مگر یہ سارے کے سارے کام اگر میں نے اس طرح کیے جیسے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے صبح اٹھتے سار وہ کام کیا رات کو سونے تک اس پوسچر میں سوئی تو وہ سارے دن کے کام میرے لیے کیا بن جائیں گے انشاءاللہ ہر اطاعت سنت کرنے والے کے لیے اس کا سارے دن کا شیڈیول اس کی عبادت بن جائے اس کے نیکیوں کے پلڑے میں ڈالنے والے عمل کا وزن بن جائے گا عمل کر کے دیکھئے یہ مہنگا سودا نہیں ہے ارے پانی پینا ہی پینا ہے بیٹھ کے تین سانسوں میں پی لیں گے تو یہ پانی کا پینا بھی ثواب اور اجر اور عبادت بن جائے اور صرف یہ نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بہت ہی پیاری سی وہ آیت ہے قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهِ کہہ دو اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو ہم سب دعویٰ کرتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سب لوگوں کو کہہ دو کہ اگر یہ اللہ سے محبت کے دعوے کرتے ہیں تو خالی پولی دعوے نہ کریں اللہ سے محبت کے کیا کریں فَتَّبِعُونِي پھر اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں اللہ کی محبت کے دم بھرنے والوں پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے حبیب ہیں پھر ان کی پیروی کر کے اپنی محبت کے دعوے کی صداقت کو ثابت کرو جب تم ان کی پیروی کرو گے تو پھر کیا ہوگا یحببکم اللہ
تم اللہ کے حبیب کی طرح سنتیں اپنانے لگو گے پھر تم بھی اللہ کے محبوب بن جاؤ گے اللہ تمہیں بھی محبت کرنے لگے گا پھر اللہ کیا کرے گا یغفر لکم ذنوبکم اللہ کے حبیب بن کے تو دیکھو اللہ کے محبوب بنو گے پھر وہ تمہارے گناہ بخش دے گا یہ ہے سنت کے اتباع کا فائدہ سمجھ آئی بات سنت کے مطابق عمل کرنا ثواب نیکی نیکیوں کے پلڑے میں وہ عمل کیا ساری زندگی عبادت اس کے بعد یہ سنت کا اتباع اللہ کا محبوب بنا دیتا ہے اور پھر یہ سنت کا دوسرے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بن جاتا ہے اگر آگے آیت دیکھیں آیت نمبر 69 میں اللہ کیا اجر بتاتے ہیں کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا ان کی اطاعت کرے گا وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوگا جس پر اللہ نے انعام فرمایا انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین کیسے اچھے ہیں یہ رفیق جو کسی کو میسر آ جائے یہ حقیقی فضل ہے جو اللہ کی طرف سے ملتا ہے اور در حقیقت حقیقت جاننے والوں کے لیے بس اللہ کا علم کافی ہے یہ ہے سنتوں کے اتباع کا اجر دنیا میں اور آخرت میں اللہ تمہارے عمل کو عبادت بنائے گا نیکیاں دے گا ثواب دے گا اللہ کا محبوب بن جائے گا تو سنت کو ماننے والے اللہ تیرے گناہ بخشے گا اور قیامت میں تجھے انبیاء کے ساتھ صالحین کے ساتھ شہیدوں کے ساتھ ملا کے تیرا درجہ کرے گا مجھے بتائیں اور کیا چاہتے خود بھی سنتوں پر عامل ہو جائیے مسنون دعائیں سیکھ لیجئے مسنون آداب سیکھ لیجئے اور خدا را اپنے گھر میں وہ چھوٹے چھوٹے پودے وہ ننے ننے پودے جس کی نرسری ہے میرا آپ کا گھر اپنے بچوں کو نانیاں اپنے نواسے نواسیوں کو دادیاں اپنے پوتوں پوتیوں کو سکھا دیجئے یہ سنتیں چھوٹے چھوٹے بچے ان کو سنتیں سکھا دیجئے پانی پینے کی دودھ پینے کی کھانے کی اٹھنے کی جاگنے کی محبتوں کے ساتھ یہ دعائیں ان کو سکھا دیجئے یاد رکھیے گا اس چھوٹے سے ننے منے 3 سال سے چھوٹے بچے کو اور آپ نے دین کا سکھانا کیا ہے کہ اس کو سورہ نساء کے وراثت کے احکامات پڑھانے یا اس کو محرم رشتے سمجھانے ہیں اس 3 سال کے ننے سے ذہن کو تو میں نے اور آپ نے یہ سکھانا ہے واش روم جا رہا ہے نہ بیٹا یہ پاؤں نہیں پہلے یہ پاؤں رکھ کیوں ماں بس تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی رکھا تھا پانی پینے لگا نہ بیٹا بیٹھ جا کیوں میں بیٹھوں کیوں تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کہا تھا ہاں گاڑی پہ سوار ہو رہے اونچی آواز سے دعا پڑھیں صبح جگاتے ہوئے اس کے سر کو سہلاتے ہوئے اسے جاگنے کی دعا پڑھائیں رات کو سلاتے تھپکی دیتے ہوئے اس کو مسنون دعا پڑھ کے سلائیں بڑے بڑے ہو جائیں بالغ بھی ہو جائیں تو جگاتے سلاتے وقت یہ دعائیں کیسٹ کی طرح اپنی زبان سے جاری کر دیجیے اور پڑھانا کیا ہے ان کو ان کو ہمیں شریعت کے بڑے بڑے احکامات ان کو زنا کی حد تو نہیں پڑھانی لیکن یاد رکھیے گا یہ چھوٹی چھوٹی سنتیں جب مائیں ان کی گھٹی میں ڈالیں گی تو یہ بالکل وہ مونٹیسری تعلیم کی طرح رنگ لائے گا ایک بچے کو ہم پہلے 1, 2, 3 پڑھاتے ہیں کچھ سالوں کے بعد وہ بڑے بڑے میتھمیٹکس کے لاگریدمز کے سامنے کرتا ہے پہلے ہم اس کو اے بی سی سکھاتے ہیں تھوڑی دیر میں وہ او لیول اے لیول کی کمپریہنشنز کرنے کے قابل ہو جاتا ہے انشاءاللہ ان کی گھٹی میں یہ چھوٹی چھوٹی سنتوں کے بیج ڈالیں گے وہ جب جوان ہوگا وہ بارش بھی ہوگا دین کا مجاہد بھی ہوگا دین کا مبلغ بھی ہوگا سنتوں کا عامل بھی ہوگا اور انشاءاللہ اس کے گھر میں حدیث اور سنت کے نمونے عیاں ہوں گے اور وہ میرے اور آپ کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بھی بنے گا مجھے اپنے کچھ سال پہلے کا ایک واقعہ ذہن نشین ہے اور اتنا خوبصورت کہ وہ میں بہت دفعہ شیئر بھی کرتی ہوں مجھے یاد ہے کہ میں ایک خاتون کے گھر گئی ہم مہمان تھے خاتون جو ہیں وہ میزبان تھی ان کا چھوٹا سا تقریباً 1.5-2 سال کا بچہ تھا اور ہم مہمانوں کو دیکھ کے وہ خاتون جلدی جلدی کوئی مہمان نوازی کے لیے گئیں کچن میں چلی گئیں اکیلی تھیں بچہ ان کا رو رہا تھا تھوڑی دیر کے بعد آئیں انہوں نے بچے کو فیڈر دیا پھر وہ کچن میں چلی گئیں اب بچہ پھر اماں ہاتھ میں فیڈر ہے میں نے 2 دفعہ لٹا کے پلانے کی کوشش کی میری طرف یوں گندی سی شکل بنا کے اس نے دیکھا کیا کرنے کی کوشش کر رہی ہے مجھے دودھ پلانے کی کوشش کی اچھا میرے دل میں خیال ہے کہ بدگمانی ہے بہت جلدی کرتے ہیں میں نے کہا بڑا ہی بگڑا ہوا بچہ ہے اس ماں کا کیا ہے اچھا بلا بڑا ہے بلا تو لیٹ کے پی لے میں نے اس کو سمجھانے کی بیٹا آپ لیٹ کے دودھ پی لیں نا اور بچہ مجھے یوں گھور کے دیکھ رہا ہے کہ مطلب آئی یو آؤٹ آف یور مائنڈ کیا مست ہے تمہیں اچھا خیر مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا تھوڑی دیر کے بعد وہ خاتون جب اپنی ٹرالی لائیں انہوں نے رکھا انہوں نے اپنا ہاتھ شاد پونچھا بیٹے کو تکیے پہ لٹایا دودھ پڑنے کی دعا پڑھی اور وہ بچے نے گٹ گٹ اپنا فیڈر پینا شروع کر دیا
میں نالائق جو ابھی کچھ دیر پہلے اس بچے کے خلاف بدگمانی کر رہی تھی، مجھے اتنا رشک آیا اس ماں پر بھی اور مجھے اتنا رشک آیا اس خوش نصیب بچے پر جس کی گھٹی میں یہ تربیت تھی کہ تو دودھ نہیں پیے گا جب تک دودھ پینے کی مسنون دعا پکاری جائے گی۔ ابھی وہ دودھ کی دعا پڑھنے کے قابل نہیں تھا، اس کے کان اس بات کو ٹیون کر دیے گئے تھے کہ جب تک تیرے کان میں یہ آواز داخل نہیں ہوگی تو دودھ کا پہلا گھونٹ پی نہیں سکتا۔ اللہ ہمیں ایسے گھٹی میں ان کی تربیتیں کر کے اللہ اپنی اولادوں کو صدقہ جاریہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت، صحابہ کرام کا تو شیوا نظر آتی ہے نا، ان کا تو اوڑھنا بچھونا تھا اطاعت اور اتباع اور محبت، اور ان کی محبت صرف محبت نہیں ان کی اتباع بھی تھی، لیکن محبت کے نمونے بھی اتنے خوبصورت ہیں، صحابہ اکرام کی محبتوں کے طریقے اتنے خوبصورت ہیں۔ آپ دیکھیں کہ صحابہ اکرام کی محبت ہی ہے نا کہ ایک صحابی کسی غزوے میں جاتے ہیں اور آنکھوں کی بینائی کھو جاتی ہے، میدان جنگ میں زخمی ہوتے ہیں اور آنکھوں کی بینائی جاتی رہتی ہے۔ صحابہ اکرام جاتے ہیں اور عیادت کے لیے جاتے ہیں اور انہیں ایک جو ہے وہ بینائی کے جانے کے غم کا اظہار کرتے ہیں، تو وہ صحابی عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا زیادہ ہے کہتے ہیں کہ دیکھو مجھے آنکھوں کی بینائی کے جانے کا تو کوئی قلق اور کوئی غم نہیں ہے، دنیا میں نے بڑی دیکھی، دنیا کی رنگینی میں نے بڑی دیکھی، اس کو چھوڑنے کا تو کوئی غم نہیں، غم بس ایک ہی ہے اور وہ غم کیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دید سے محروم ہو گیا ہوں، آنکھیں اور دل کیسے سے ٹھنڈی کروں گا۔ اور یہ جو کہا گیا نا کہ تم اگر تم اطاعت کرو گے تو تم انہی کے ساتھ ہوگے، ایک صحابی کا واقعہ بھی آتا ہے، مسجد نبوی کے باہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کے لیے منتظر تھے، آپ باہر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا رسول، ان سے پوچھنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ آپ نے فرمایا لگتا تو یوں ہے کہ تم نے لمبی چوڑی تیاری کر رکھی۔ کہ مطلب اس کی تیاری کی کیا فکر پوچھ رہے ہو، اپنے عمل اور اپنے محاسبہ کرو۔ تو انہیں کہنے لگا آگے سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں یہ دعویٰ تو نہیں کرتا کہ میں نے کوئی لمبی چوڑی تیاری کی ہے، لیکن میں یہ دعویٰ ضرور کرتا ہوں کہ مجھے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت ہے۔ اللہ ہمیں یہ محبت عطا فرما دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جنت میں انہیں کے ساتھ ہوگے جن سے تم محبت کرو گے۔ پھر ایک صحابی اور، انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایک ہی غم میں جو کھائے چلا جا رہا ہے۔ اپنے اپنے غم دیکھیں، آپ کو کون سے اور مجھے کون سے غم کھا رہے ہیں، مجھے ایک ہی غم میں جو مجھے کھائے چلا جا رہا ہے، اور وہ کیا ہے کہ اول تو پتہ نہیں میں جنت میں جاؤں گا بھی نہیں، اور اگر میں چلا بھی گیا تو پھر مجھے یہ غم ہے کہ میں تو جنت کے کسی نچلے درجے میں، آپ کسی جنت کے بہت ہی انشاءاللہ بلند درجے میں ہوں گے، میں وہاں آپ کو کیسے دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کروں گا۔ ارے یہاں دنیا میں تو آپ کو دیکھتا ہوں، آنکھیں مسرور کرتا ہوں، میں جنت پہ جا کے کیا کروں گا، فکریں بھی کیسی ہیں، پیمانے بھی کیسے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی اتنی شدید محبت کہ جنت میں بھی آپ کی میت کا شوق، آپ نے فرمایا جنت میں تو انہی کے ساتھ ہوگا جن کے ساتھ تو محبت کرے گا۔ اللہ ہمیں حب رسول عطا فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا شیدائی بنا دے۔ اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے پیارے واقعات ہیں نا کہ ایک وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت اسید بن خزیر، حضرت اسید بن خزیر انہوں نے اسلام کیا تھا حضرت مصعب بن عمیر کی تبلیغ اور دعوت پر، اور بس اسلام کیا قبول کیا تو قرآن کی تلاوت سنی تھی تو بس وہ قرآن دل میں رچ بس گیا تھا، حضرت مصعب کی تلاوت بہت خوبصورت ہوتی تھی، حضرت اسید نے جب وہ خوبصورت کلام سنا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو آواز بھی بہت خوبصورت دی تھی، اور بس وہ قرآن کی محبت اور خوبصورت آواز، یہ دونوں چیزیں، خوبصورت آواز کا شکر اور قرآن کی محبت کا بلینڈ ہو گیا۔ کیا کرتے تھے حضرت اسید بن خزیر، جن کے دل میں اپنی قرآن کی محبت تھی اور اپنی خوبصورت آواز کے شکر کا طریقہ تھا، جہاں بیٹھتے تھے قرآن کی تلاوت کرتے رہتے تھے۔ وہ ایک رات کا واقعہ نا کہ کھلے آسمان کے نیچے اپنے صحن کے کونے میں بیٹھے ہوئے تھے اور رات کو سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے لگے، رہے دن رات صبح و شام ان لوگوں کی زبانوں پر، یہ محبت کا طریقہ تھا، قرآن کی تلاوت کریں سورہ بقرہ کی۔ تو اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں قرآن کی سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کی تو میں نے دیکھا کہ پاس ہی جو میرا گھوڑا بندھا ہے وہ اچھلنے لگا،
वो भिदकने लगा, वो उछलने लगा। मैंने तलावत दौड़ के मैं उसकी तरफ जब थोड़ा सा जो है मैंने उसकी तरफ तवज्जो की, तलावत छोड़ी तो उसने भिदकना छोड़ दिया। मैंने फिर अपनी तलावत शुरू कर दी। कहते तलावत शुरू की तो उसने फिर भिदकना उछलना शुरू कर दिया। कहते कि उस घोड़े के पास ही मेरा बेटा भी बंधा हुआ था, मैंने इसके हाथ से कि कहीं उछलता हुआ ये घोड़ा जो है वो मेरे बेटे को ना नुकसान पहुँचाए, मैं उठा कि इस घोड़े को बांधूँ। लेकिन जब मैंने उठा तो मेरी आसमान की तरफ निगाह गई और मैंने देखा कि आसमान में एक बदली थी जिसके साथ बड़ी रोशन कंदीलें, बड़ी ब्राइट सी कोई लाइट्स और लैम्प्स, रोशन कंदीलें उसके साथ मुअल्लक थी और लटक रही, और बस मेरे देखते देखते वो ऊंची हुई और वो गायब हो गई। कहते हैं कि मैंने रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुबह तज़किरा किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ रात में ऐसा मामला हुआ, तो आपने क्या फरमाया? उसैद वो फरिश्ते थे जो आसमान से तेरी तलावत सुनने के लिए आ रहे थे। जहाँ मोहब्बत होती है अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे ही मामले करते हैं, और जिसको अल्लाह से मोहब्बत होती है फिर अल्लाह की कायनात उससे मोहब्बत करने लगती। याद रखिए, जिसको अल्लाह से मोहब्बत होती है फिर अल्लाह हुक्म देता है फरिश्तों को और जिब्रील को और कायनात को, और फिर अल्लाह की कायनात उससे मोहब्बत करने लगती है। आपने फरमाया उसैद वो तो फरिश्ते थे जो आसमान से तेरी तलावत सुनने आ रहे थे, और अगर तू तलावत करता रहता तो वो फरिश्ते इतने ज़मीन पर उतरते कि हम फरिश्तों को अपनी आँखों से देखते। और इनको सिर्फ कुरान से नहीं, इनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत शदीद मोहब्बत थी। और मोहब्बत के अपने अपने अंदाज होते हैं ना। कहते हैं कि मेरा बहुत ही दिल करता था कि जिस दिन से मैंने ईमान लाया था मेरा बहुत ही दिल करता था कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस का बोसा लूँ। जो चीज़ प्यारी होती है उसका बोसा लेने पे भी दिल करता है। कहते हैं कि एक दिन क्या हुआ कि मैं महफिल में बैठा था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे से आए और उन्होंने ना मुझे चुटकी काटी, मेरी बगल के नीचे, मेरी बाजू के नीचे मुझे चुटकी काटी। कहते हैं कि मैंने फौरन कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने मुझे चुटकी काटी है, मुझे तकलीफ़ हुई है। अतल भी देखें, वेसाख्तगी भी देखें, मोहब्बत भी देखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने साथियों के साथ फ्रेंकनेस और कुर्ब, लेकिन इज्जत वहीं मौजूद है। मुझे तकलीफ़ हुई है, आपने फौरन अतल, इंसाफ, मसावात, कोई सादगी, कोई आजजी, आपने कहा तुम्हें तकलीफ हुई है तो तुम मुझे भी चुटकी काट लो। अब मौका गनीमत, क्या कहते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने मुझे नंगे बदन पे चुटकी काटी है, आपके जिस्म पर कुर्ता है। क्या किया रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पुश से अपना कुर्ता मुबारक उठाया, मौका मिल गया। हज़रत उसैद बिन खुज़ैर जू लिपटे और जो बोसे लिए रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अक़दस के। कुरान से भी मोहब्बत है, कुरान देने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मोहब्बत है, लेकिन इनको सिर्फ मोहब्बत नहीं थी, मोहब्बत और अकीदत से वो इत्तबा करने वाले खुश नसीब रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन सहाबत। अल्लाह ये नमूने अपनाने मोहब्बत भी दे, मोहब्बत अकीदत एहतराम भी दे, सबसे बढ़ के भी दे, और सबसे ज़्यादा उस सुन्नत का हरीस बना के अल्लाह को राज़ी करने वाला और अल्लाह से राज़ी किया जाने वाला बनने की तौफीक अता फरमा। ए लोगों, जो ईमान लाए हो मुकाबले के लिए हर वक्त तैयार रहो, फिर जैसा मौका हो अलग अलग दस्तों की शक्ल में निकलो या इकट्ठे होकर। हाँ, तुम में से कोई आदमी ऐसा भी है जो लड़ाई से जी चुराता है, अगर तुम पर कोई मुसीबत आए तो कहता है कि अल्लाह ने मुझ पर बड़ा फजल किया कि मैं इन लोगों के साथ ना गया, और अगर अल्लाह की तरफ से तुम पर कोई फजल होते तो कहते हैं, इस तरह कहते कि गोया तुम्हारे और उसके दरमियान मोहब्बत का कोई ताल्लुक ही नहीं था, काश कि मैं उनके साथ होता तो बहुत बड़ा काम बन जाता। ऐसे लोगों को तो मालूम हो कि अल्लाह की राह में लड़ना चाहिए उन लोगों को जो आखिरत के बदले दुनिया की ज़िंदगी को फरोख कर दें। जो अल्लाह की राह में लड़ेगा और मारा जाएगा या गालिब रहेगा उसे ज़रूर हम अजर अजीम अता करेंगे। आखिर क्या वजह है, सवाल किया जा रहा है, क्या वजह है तुम अल्लाह की राह में उन बेबस मर्दों, औरतों, बच्चों की खातिर ना लड़ो जो कमज़ोर पाकर दबा लिए गए हैं, और क्या कर रहे हैं वो फरियाद कर रहे हैं, खुदाया हमें इस बस्ती से निकाल, इसके बाशिंदे जालिम हैं, और अपनी तरफ से हमारा कोई हामी और मददगार पैदा कर। जिन लोगों ने ईमान का रास्ता किया है, इख्तियार किया, वो अल्लाह की राह में लड़ते हैं, और जिन्होंने कुफ्र का रास्ता इख्तियार किया वो तागूत की राह में लड़ते हैं। पर शैतान के साथियों से लड़ो, और यकीन जान रखो कि शैतान की चालें हकीकत में निहायत कमजोर है।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ سوال تو کیا ہے، بنیادی طور پر تو اس دور کے مدینہ کے مسلمانوں سے کیا تھا جب مکہ کے اندر کچھ عورتیں، بچے، بوڑھے ایمان لے آئے ہوئے تھے اور وہ ہجرت کرنے کی طاقت اور استطاعت نہیں رکھتے تھے، اور ان کو مشرکین مکہ سخت سخت اذیتوں سے اور ٹارچرز اور پرسیکیوشنز کا شکار کر رہے تھے. تو ادھر مسلمانوں کو، مدینہ کے مسلمانوں کو کہا گیا کہ وہ جو ان درندوں کے ظلم اور زیادتی اور ستم کا نشانہ بنے ہیں، تم ان کی مدد کے لیے نکلتے کیوں نہیں؟ گویا مدینہ کے مسلمانوں کو جھنجھوڑا جا رہا ہے. لیکن قرآن کی آیات صرف مدینہ کے مسلمانوں اور مکہ کے حالات کے لیے نہیں، رہتی طور تک یہ آج مجھے اور آپ کو اور قیامت تک امت مسلمہ کے ہر قرآن پڑھنے والوں کو جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ دیکھو دیکھو، اگر تمہارے دور میں یہ حالات ہو تو تم ان کی مدد کے لیے کیوں نہیں نکلو گے؟ یاد رکھیے گا، اسلام میں علاقائیت کا تصور موجود نہیں ہے. اسلام ایک بین الاقوامی دین ہے. اسلام is a global religion and اسلام knows no boundaries. اسلام کو سرحدوں کا اور اسلام کو ان چیزوں کا تصور اسلام کے ہاں موجود نہیں ہے. وہ جو تصور ہے نا، مسلم ہے، ہم وطن ہے، سارا جہاں ہمارا، یہ ہے وہ جو تصور سکھایا جا رہا ہے. جب تم مسلمان ہو تو سارے مسلمانوں کی مدد کرنا، ہر مسلم خطے اور ہر جگہ دنیا میں، روئے زمین میں، جس زمین کے ٹکڑے پر، جس ریاست میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم، زیادتی، اندھیر نگری اور ان کے ساتھ ظلم و ستم اور جور و جبر کیا جا رہا ہے، ان کی معاونت کے لیے ساری امت کے لوگ ان کے معاون بنیں گے. اگر کشمیر کی بیٹی، کشمیر کی بہن کے سر کے اوپر سے اس کے سر کی اوڑھنی اڑائی جاتی ہے تو صرف محمد بن قاسم سندھ سے نہیں جائے گا، ساری دنیا کے مرد مسلمان اس کے لیے محمد بن قاسم کا کردار ادا کریں گے. اگر کسی مسلمان خطے میں، بوسنیا ہے، چیشنیا ہے، زمین کے کسی ٹکڑے میں اگر مسلمانوں کی خون کی گولی کھیلی جا رہی ہے تو ساری امت سے، ساری مسلمان مملکتوں سے ان کے محافظ، ان کے نگران، ان کے مددگار اٹھیں گے اور ان کی مدد اور حفاظت کی کوشش کریں. اگر فلسطین میں مائیں جب اپنے جوان بیٹوں کے لاشوں کے ٹکڑے چنتے ہوئے روئیں گی تو صرف وہ مائیں اپنے بیٹوں کے لاشے ٹکڑے چن کے روئیں گی نہیں، ساری امت کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں، ساری امت کی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کی آنکھیاں نمناک ہوں گی. اگر آج افغانستان میں ہمارے افغانی بھائیوں کو کوئی معذور کر رہا ہے، ان کو کوئی معذور کر کے ان کو بے ساکھیاں، ساری کی ساری امت کی طرف سے فراہم کی جائیں گی. یہ ہے وہ تصور جو یہاں پہ سمجھایا جا رہا ہے کہ علاقائیت کا تصور نہیں ہے، اسلام کے اندر ملت اور امت کا تصور ہے. دنیا کے جس روئے زمین پر مسلمانوں کو تکلیف ہوگی، ساری امت کے مسلمان اس کے لیے امت کے معاونت اور حفاظت کا طریقہ اختیار کریں. تم نے ان لوگوں کو دیکھا جن سے کہا گیا کہ اپنے ہاتھ رکھو، نماز قائم کرو اور زکات دو؟ اب جو انہیں لڑائی کا حکم دیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو مکہ کی بستی میں، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کو ہاتھ روکنے کا حکم دیا جا رہا تھا اور پھر ان کو جنگ کا حکم دیا گیا. اب ان کو جب جنگ کا حکم دیا گیا تو ایک فریق، کون سے لوگ؟ منافقین کا حال یہ ہے کہ لوگوں سے ایسا ڈر رہے ہیں کہ جیسے خدا سے ڈرنے کا حق ہے یا اس سے بھی کچھ زیادہ. کہتے ہیں خدایا، یہ ہم پر لڑائی کا حکم کیوں لکھ دیا؟ کیوں نہ ہمیں کچھ دیر اور مہلت دی؟ ان سے کہو دنیا کا سرمایہ زندگی تھوڑا ہے اور آخرت خدا ترس انسان کے لیے زیادہ بہتر ہے، اور تم پر ظلم ایک شمع برابر بھی نہیں ہو گیا. رہی موت تو وہ تو جہاں بھی تمہیں آنی ہے وہ تمہیں آگ کر ہی رہے گی، کہا تم کیسی مضبوط عمارتوں میں نہ ہو. اگر انہیں کوئی فائدہ پہنچتا ہے تو کہتے ہیں اللہ کی طرف سے، اور اگر کوئی نقصان پہنچتا ہے تو کہتے ہیں تمہاری بدولت سے، کہو سب اللہ کی طرف سے ہے. آخر ان لوگوں کو ہو کیا گیا ہے کہ یہ کوئی بات ان کو سمجھ ہی نہیں آتی؟ انسان، جو بھلائی بھی تجھے ملتی ہے اللہ کی عنایت سے، جو مصیبت تجھ پر آتی ہے وہ تیرے اپنے قصب اور عمل کی بدولت. یہ چیز میں بار بار قرآن میں ہائلائٹ کر رہی ہوں کہ قرآن کہتا ہے کہ تکلیفیں، مصیبتیں تمہارے اپنے اعمال اور اپنے رویوں کی وجہ سے آتی ہیں. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تمہیں لوگوں کے لیے رسول بنا کے بھیجا اور اس پر خدا کی گواہی کافی ہے، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے دراصل خدا کی اطاعت کی، اور جس نے منہ موڑا کس سے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت کے اتباع سے. بہرحال ہم نے تمہیں ان لوگوں پر پاسبان بنا کر تو بھیجا نہیں،
وہ منہ پر کہتے ہم اطیع فرمان ہیں مگر تمہارے پاس سے نکلتے تو ان میں سے کوئی تو راتوں کو جمع ہو کر تمہاری باتوں کے خلاف مشورے کرتا ہے، اللہ ان کی ساری سرگوشیاں لکھ رہا ہے، تم ان کی پرواہ نہ کرو، اللہ پر بھروسہ رکھو، وہی بھروسہ رکھنے کے لیے کافی ہے۔ کیا یہ لوگ قرآن پر غور نہیں کرتے؟ اگر یہ اللہ کے سوا کسی اور سے ہوتا تو اس میں بہت سے اختلافات ہوتے۔ یہ لوگ جہاں بھی کوئی اطمینان بخش یا خوفناک خبر پاتے اسے لے کر پھیلا دیتے ہیں، حالانکہ اگر اسے یہ رسول اور اپنی جماعت کے صاحب ذمہ دار اصحاب تک پہنچاتے تو وہ ایسے لوگوں کے علم میں ان کے درمیان آ جاتا جو اس بات کی صلاحیت رکھتے ہیں کہ اسے صحیح نتیجہ اخذ کیا جائے۔ تم لوگوں پر اگر اللہ کی مہربانی اور رحمت نہ ہوتی تو تمہاری کمزوریاں ایسی تھی کہ مادود چند کے سوا تم سبھی شیطان کے پیچھے لگ گئے ہوتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر معاشرتی احکامات میں اب معاشرے کو ایک اور ادب اور سلیقہ سکھایا ہے اور اس سے روکا ہے، کون سا؟ ایک فتنے والا عمل، افواہ رسانی۔ افواہ رسانی، ہر خبر سنی سنائی بات پہنچے، کوئی بات سننے کے بعد اس کو بغیر تحقیق کے تشہیر کر دینا، یہ ناپسندیدہ بات ہے۔ حدیث میں آتا ہے نا کہ کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے لے کر چلتا ہے، تو لہذا ایک بات کو سننا، اس کی تحقیق اور تصدیق کوئی نہ کرنا، اور پھر اس کی تشہیر کر دینا، اس کو لوگوں تک نشر کر کے فتنہ، فساد، خوف، بدامنی، لڑائی، جھگڑے یا انتشار پیدا کر دینا، یہ افواہ رسانی کا کام، اس کے اوپر نفی کی جا رہی ہے اور ناپسند کیا جا رہا ہے۔ اور ویسے میں آپ کو بتاؤں، یہ جو سنی سنائی بات کو آگے لے کے چلنا یا افواہیں پھیلانا یا افواہ رسانی کرنا جسے ہم سکینڈل مانگرنگ کہتے ہیں، یہ نا ان لوگوں کا کام ہے جو بڑے فارغ دماغ ہوتے ہیں، خالی دماغ، فارغ اوقات والے لوگ، جن کو اس سے بہتر کرنے کا کوئی ٹائم ہی نہیں ہے، اور بچگانہ ذہنیت۔ یہ بچے ہوتے ہیں، گھر میں کوئی چھوٹا سا غلط کام ہو تو ابا کے آتے سار سب سے پہلی خبر جو ہے وہ سب سے چھوٹا بچہ ہی تو دیتا ہے، تو یہ چھوٹا سا بچوں والا ذہن ہے، امیچیور رویہ ہے، اور ایک غیر سنجیدہ سا رویہ ہے، اور خالی فضول دماغ لوگوں کا رویہ ہے، ہر سنی سنائی بات کو لے کے افواہ کی طرح پہنچا دیا جائے، یہ پسندیدہ رویہ نہیں۔ اور کچھ خواتین کا بھی یہ طریقہ، خواتین میں بھی یہ زیادہ نظر آتا ہے، تو لہٰذا سنی سنائی بات کو فارغ اوقات میں، کبھی فیس بک پہ، کبھی میسیجز پہ، کبھی انٹرنیٹ پہ، آج تو خواتین کے ہاتھوں میں موبائل ہے، وہیں پہ انٹرنیٹ ہے، وہیں پہ فیس بک ہے، اور ایسے خاتون سارے شہر میں بات پھیلا سکتی ہے، یہ طریقہ پسندیدہ نہیں ہے۔ افواہوں کو، سنی سنائی خبروں کو تحقیق کرنی ہے، تصدیق کرنی ہے، اور پھر اس کی تشہیر یا اس کو پھیلانے کی بجائے ذمہ دار لوگوں تک، جو ریسپانسیبل لوگ ہیں اور جو اس کے اوپر کوئی ریئیکشن لے کے اس کی روک تھام کا معاملہ اختیار کر سکتے ہیں، اگر پہنچانا ہے تو صرف ان تک پہنچانا ضروری ہے۔ پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم اللہ کی راہ میں لڑو، تم اپنی ذات کے سوا کسی اور کے ذمہ دار نہیں ہو، البتہ اہل کتاب کو لڑنے کے لیے اکساؤ، بعید نہیں کہ اللہ کافروں کا زور توڑ دے، اللہ کا زور سب سے زیادہ زبردست اور اس کی سزا سب سے زیادہ سخت ہے، جو بھلائی کی سفارش کرے گا وہ اس میں حصہ پائے گا، اور جو برائی کی سفارش کرے گا وہ اس میں حصہ پائے گا، اور اللہ ہر چیز پر نظر رکھنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ ایک چھوٹا سا نسخہ بتایا جو قرآن کے ایک اور حکم کے ساتھ بھی ٹیلی کرتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، مسلمانوں کو حکم ہے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ دیکھو، تم نیکی اور تقوی اور خوف خدا کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کیا کرو، اور گناہ اور زیادتی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد نہ کیا کرو، اور یہی معاملہ سفارش کا بھی ہے۔ سفارش کسی ظلم، زیادتی، ناانصافی، تلفی کے معاملے میں اگر سفارش کی جائے گی تو عمل کرنے والا اور سفارش کرنے والا دونوں برابر کے گناہگار، ناانصافی کرنے والا اور ناانصافی کی سفارش کرنے والا، ظلم کرنے والا اور ظلم کی سفارش کرنے والا برابر اقدار۔ لیکن سفارش ہر حالت میں منع نہیں ہے۔ سفارش اگر تعاون علی البر والتقوی کی، کسی حقدار کو اس کا حق دلانا، کسی مظلوم کی مدد کرنا، کسی ضرورت مند، حاجت مند کو اس کا انصاف دلانا، اس کام کے لیے سفارش پسندیدہ بھی ہے، اور اس کام کے لیے اگر کوئی شخص سفارش کرتا ہے تو وہ اتنا ہی اجر پاتا ہے جتنا وہ کام کرنے والا دیا جاتا ہے۔
مثلا آپ دیکھیں کہ میرے پاس ایک اگر خاتون آتی ہے اور اس کو کوئی مالی مدد کی ضرورت ہے, اس کے اوپر کوئی اکنامک کرائسس ہے, وہ مجھ سے مال مانگنے کے لیے آئی ہے لیکن میرے پاس مال نہیں ہے, لیکن میری ایک سہیلی ہے وہ بہت ہی مالدار سی ہے اور وہ غریب و مسکینوں کی مدد بھی کرتی ہے, تو میں اس خاتون کو اس کے پاس لے جاتی ہوں اور اپنی سہیلی کے سامنے اس کی سفارش بھی کر دیتی ہوں, بیچاری حقدار ہے, اس کی ضرورت صحیح ہے, اس کی مدد کر دو. میں نے تو صرف سفارش کی, پیسے تو میری سہیلی نے دیے, لیکن قرآن کیا بتا رہے کہ مدد کرنے والا اور سفارش کرنے والا برابر اجر دیے جاتے ہیں, کیونکہ اس نے نیکی کا رستہ دکھایا ہے. تو نیکی, بھلائی, خدمت خلق کے کاموں میں, ظلم کے اختتام میں, انصاف کے قیام میں, عدل کے قیام میں, فتنے کے خاتمے میں سفارش کرنا پسندیدہ ہے اور اجر کا بھی ذریعہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ نا کہ آپ اپنی محفل میں جب ہوتے تھے اور کوئی شخص آپ سے کوئی چیز مانگنے آتا تھا اور آپ نے دینا ہی ہوتا تھا, تو آپ کیا کرتے تھے؟ آپ ڈائریکٹلی خود نہیں دیتے تھے, آپ صحابہ اکرام کو پہلے کہتے تھے اس کی تم سفارش کرو اور تم بھی اجر پاؤ, یعنی کسی صحابی کو کہتے تھے چلو تم اس کی سفارش کرو اور پھر میں تمہاری بات مانوں گا تو میرے دینے کا بھی اجر. کیا طریقہ ہے! دوسروں کو بھی اپنی نیکی کے سفر میں اپنے ساتھ رکھنے کا طریقہ ہے. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. اس آیت کے دو مطلب بتائے گئے ہیں. ایک مطلب تو یہ کہ جب تم تحفہ دیے جاؤ تو تم اس سے بہتر تحفہ واپس لوٹاؤ, یا کم از کم ویسا ضرور لوٹاؤ, کیونکہ اللہ حساب لینے والا ہے. تحفوں کا لینا دینا پسندیدہ بھی ہے, حدیث میں آتا ہے تحابو و تحادو, ایک دوسرے کو آپس میں محبتیں بڑھانے کے لیے تحفے لیا دیا کرو, یہ محبتوں کو بڑھانے کی کنجی, اور ویسے ہی شریعت چاہتی ہے کہ مسلمانوں کے درمیان آپس میں محبتیں بڑھیں. تو لہٰذا تحفے لینے دینے کی تاکید کہ اگر تمہیں کوئی تحفہ دے تو اس جیسا دو یا اس سے بہتر دو. اس سے بہتر کا مطلب ضروری نہیں ہے کہ اس سے زیادہ مہنگا یا زیادہ قیمتی یا اس سے زیادہ بہتر ڈیزائنر کا, یہ مطلب نہیں ہے. بہتر تحفہ وہ ہوتا ہے جس میں خلوص زیادہ ہوتا ہے, جس میں خلوص, اخلاص, شیرینی, چاہت اور یا قربانی اور سیکریفائس اور ایثار زیادہ ہوتا ہے. این ممکن ہے کہ ایک تحفہ قیمت میں تو کم ہو لیکن دینے والے کے لیے وہ قیمت بہت زیادہ قربانی مانگ رہی ہو, یا دینے والا بہت زیادہ خلوص سے دین اور اخلاص سے دے رہا ہو. تو اللہ نے یہی کہا کہ اگر تمہیں کوئی تحفہ دیتا ہے تو ویسا اور ورنہ اس سے بہتر تحفہ لوٹا دو. ویسے بھی تحفہ دینے والا محسن ہے اور محسن کے احسان کا اعتراف بھی کرنا ہے اور محسن کے اعتراف کو پلٹانا بھی ہے. یہ ادب اور سلیقہ سکھایا جا رہا ہے. ویسے ایک چھوٹا سا نطقہ آپ کو عملی زندگی کے حوالے سے نکتہ بتاؤں کہ اپنے تحفوں کے لین دین میں بھی نا ذرا پریکٹیکل ہو جائیں. آج بہت ہی کئی دفعہ ان پریکٹیکل سے تحفے تحائف دیے جاتے ہیں, اور ہمارے شہر میں تو میرا خیال ہے جہاں امپورٹڈ چیزوں کی بھرمار ہے, آج تعزیہ عیادت کے لیے جاتے ہیں, کسی بیمار پرسی کے لیے جاتے ہیں تو امپورٹڈ فلاورز اور پتہ نہیں کتنے ہزاروں کی قیمت کے وہ امپورٹڈ فلاورز لے جائے جاتے ہیں. بنیادی طور پر شاید وہ ریا بھی ہے, بنیادی طور پر اسراف بھی ہے اور دکھاوا بھی ہے, لیکن میری نظر میں وہ مال کا ضیاع بھی ہے. اتنے مہنگے پھول لینے کی بجائے ان پھولوں سے بنا ہوا اگر شہد دے دیا جائے جس میں بہترین شفا ہے تو بہت زیادہ پریکٹیکل چیز ہے. اسی طرح اگر کسی کو کسی بیمار کی عیادت کے لیے جانا ہے, اس کے لیے کوئی ایسے اطمینان, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, اس کے لیے کوئی سی ڈی, کوئی کسیٹ, کوئی لٹریچر, کوئی دعاؤں کا سیٹ, کوئی تحفہ دے دیا جائے تو وہ بہت خوبصورت سا تحفہ ہے بنسبت ان پریکٹیکل چیزوں کے. وہ کیکس لے جاتے ہیں اور مٹھائیاں لے جاتے ہیں مبارکوں کے لیے, تو اپنے تحفوں کے اندر بھی ایک پریکٹیکلٹی کا تصور لائیے تاکہ وہ چیزیں ایک دوسرے کو دی جائیں جو مفید بھی ہوں اور جو یوز بھی ہوں, جو ضائع بھی نہ ہوں. دوسرا جو یہ مطلب کہا جا رہا ہے, وَإِذَا حُيِّيتُم, کہ جب زندگی کی دعا دیے جاؤ, حیات سے ہے نا, حیات سے ہے یہ, جب تم زندگی کی دعا دیے جاؤ. عربوں کے اندر یہ طریقہ تھا کہ جب ایک دوسرے کو ملتے تھے تو ملاقات کے وقت کی گریٹنگز حیکم اللہ, اللہ تمہیں زندگی دے. ہمارے یہاں بھی بسا اوقات دعا کے طور پہ بزرگ کہتے ہیں نا, اللہ تم جیتی رہو, لمبی زندگی رہے, سلامت رہو. یہ تو عربوں کے اندر ملاقات پہ ان کی گریٹنگ کا طریقہ کیا تھا کہ وہ ایک دوسرے کو زندگی کی دعا دیتے تھے. تو بنیادی طور پر کیا کہا جا رہا ہے کہ جب تمہاری ملاقات کا آغاز ہو اور ملاقات میں تم دعا دیے جاؤ تو تم ویسی دعا لٹاؤ. مسلمانوں کے لیے ہمارے دین کا شاعر, ہمارے دین کی ایک سگنیفیکینس اور نشانی اور علامت ملاقات کی دعا,
Assalamu alaikum. So indirectly, asal matlab kya hai ke Quran ki ayat mein kya kaha ja raha hai ke jab tum mulaqat ke aagaaz pe koi shakhs tumhe salam kare to uske salam ka jawab bhi do kam az kam waisa nahi to usse behtar salam lautao. Salam ke adab aur salike salam ka jawab dena ya usse behtar salam ki taraf mail karne ka tarika sikhaya ja raha hai. Asal mein surah nisa mein maashati ehkamat hi to dikhaye ja rahe hain aur ye maashati ehkamat ke hawale se ab hame salam ko promote karne ka tarika sikhaya ja raha hai. Yaad rakhiyega ye salam sirf Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki shariat mein nahi, shuru se jab insaan banaya gaya tha har nabi har deen mein ye tarika raij raha hai. Hazrat Adam alayhi salam ko jab takleeq kiya tha to Allah subhanahu wa ta'ala ne Hazrat Adam alayhi salam ko kaha tha izhab tu ja wasallim aur tu salam kar. Isi tarah humne piche padha ke Hazrat Ibrahim alayhi salam ke paas jab farishte aaye the to unhone salam kiya tha to Hazrat Ibrahim alayhi salam ke darmiyan aur farishton ke darmiyan salam ke exchange ka mamla hua tha to lihaza salam sirf hamari shariat mein nahi humse piche bhi shariaton mein salam jari raha hai maazi mein bhi raha hai aur mustaqbil mein bhi hai. فرشتے بھی تو سلام تذکرہ آتا ہے نا قرآن میں بہت سی قرآن کی آیات میں تذکرہ آتا ہے کہ موت کے وقت جنت میں داخلے کے وقت جنت کے گھر میں جنت کے داروغہ کس کس طرح سلام موت کے وقت قبر کے حوالے سے آتا ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ کہیں گے سلام علیکم تم پر سلامتی ہو تم جنت میں داخل ہو جاؤ بما کنتم تعملون اس وجہ سے جو تم دنیا میں عمل کرتے تھے چلو اب تمہاری قبر ہے وہ جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاتی ہے. پھر اسی طرح وہ جنت کے داروغہ کے حوالے سے آتا ہے کہ جنت کا داروغہ جو ہے وہ کیا کہے گا سلام علیکم طیبتم فادخلوها تم پر سلامتی ہو طیبتم کا مطلب ہے بڑے اچھے رہ گئے ہو تم مطلب تم نے جنت کا سودا کر لیا بڑے اچھے رہ گئے ہو بڑی پسندیدہ جگہ میں پہنچ گئے ہو چلو اب اس جنت میں داخل ہو جاؤ. پھر وہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب جنتی اپنے گھر میں ہوں گے تو ملائکہ ہر طرف سے آئیں گے تو وہ کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم ونعم عقب الدار تم پر سلامتی ہو تمہارا کتنا اچھا گھر ہے اور تمہیں یہ گھر پتہ کیوں ملا تھا کیونکہ تم دنیا میں صبر کرتے تھے پڑھی تھی نا ہم نے یہ آیت. اور پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جنت میں کیا ہوگا لا يسمعون فیہا لغوا ولا تعصیما الا قیلا سلاما سلاما جنت میں یہ ہوگا کہ تم کوئی لغ بات اور کوئی گناہ کی بات نہیں سنو گے صرف یہ ہوگا کہ سب ایک دوسرے کو سلام سلام کر رہے ہوں. ارے وہاں بھی وہی کرے گا جو یہاں کرتا رہا ہوگا ہم نے ویسے ہی ہونا ہے جیسے یہاں پہ ہونا ہے. اور پھر اللہ کی طرف سے بھی سلام آئے گا سلام ان قول من رب الرحیم جو دنیا کی زندگی میں سلام کی کثرت کرتے تھے پھر ان کو جنت میں اللہ کی طرف سے سلامتی کا پیغام آئے گا. سلام کی فضیلت کثرت سے احادیث میں موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رشتوں کو ملاؤ بھوکوں کو کھلاؤ بھوکوں کو کھلاؤ رشتوں کو ملاؤ سلام کو پھیلاؤ نماز اس وقت پڑھو جب لوگ سو رہے ہیں تم جنت میں داخل ہو جاؤ. ایک اور جگہ فرمایا تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک تم مومن نہ ہو اور تم مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم میں باہمی محبت نہ ہو. کیا میں تمہیں باہمی محبت کا طریقہ نہ بتا دوں؟ اور پھر آپ نے فرمایا سلام کو رواج دو مسلمانوں کی آپس کی محبت کے لیے سلام کو رواج دو. اور حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام کرو چاہے پہچانو چاہے نہ پہچانو. مرد مردوں کو عورتیں عورتوں کو سلام کرو چاہے پہچانو چاہے نہ پہچانو. اور قرب قیامت کی علامات میں سے یہ ہے کہ لوگ صرف جانے پہچانے لوگوں کو سلام کریں گے. ارے یہاں تو جانے پہچانوں کو میں کیوں سلام کروں پہلے وہ مجھے سلام کریں. حدیث کے الفاظ آتے ہیں وہ شخص جو سلام میں پہل کرتا ہے وہ اللہ کی رحمت کے زیادہ قریب ہوتا ہے. اب حدیث میں یہ بھی موجود ہے کہ اگر اپنے دل کو کبر سے تکبر سے صاف کرنا چاہتے ہو تو سلام میں پہل کرو. سلام میں پہل کرنا دلوں سے تکبر کو نکالنے کا ذریعہ ہے. ہر ایک کے ساتھ بڑے چھوٹے کے ساتھ اپنے ملازموں ماتحتوں کے ساتھ سلام میں پہل کریں. بس اوقات وہ گھر کی مالکن اپنی ملازمہ کو ایک تکبر میں آ کے سلام نہیں کرتی یہ آئی ہے یہ کرے گی تو میں اس کو سلام کا جواب دوں گی. نہیں اسی لئے تو دلوں میں تکبر گھر کر گیا.
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق بتائے ہیں ان میں سے بھی ایک یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پانچ حق بتائے وہ کیا ہیں کہ جب وہ ملے سلام کرے تو اس کے سلام کا جواب دے اسے چھینک آئے تو اسے دعا دے وہ اس کو دعوت دے تو اس کا دعوت نامہ قبول کرے ہاں جائز اور حلال محفل کے لیے وہ بیمار ہو تو اس کی تعزیت کرے اور اس کی عیادت کرے اور وہ فوت ہو جائے تو اس کے جنازے میں شامل ہو تو مسلمان کے مسلمان پر جو پانچ حق ہے ان میں سے ایک حق یہ ہے کہ اس کے سلام کا جواب دیا جائے اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ جب دو مسلمان آپس میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو سلام نہیں کرتے تو فرشتے حیران ہوتے ہیں اور واقعی حیرت کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنی خوبصورت دعا تم پر سلامتی ہو اتنی پیاری دعا اور تم پر بھی سلامتی ہو وہ اس دعا سے ایک دوسرے کو فیض یاب نہیں کرتے تو واقعی فرشتے حیران ہوتے ہیں کہ اتنا خوبصورت ان کو صدیقہ دعا کا سکھایا گیا اور وہ اس سے فائدہ ہی نہیں اٹھا رہے اور پھر یہ بھی یاد رکھیے گا کہ سلام کرنا بھی ہے اس کو رائج بھی کرنا ہے اس کو پھیلانا بھی ہے یہ حکم خداوندی بھی ہے سنت بھی ہے حدیث کی تاکید بھی ہے لیکن سلام کی روح کو بھی برقرار رکھنا ہے سلام کی روح کو بھی برقرار رکھنا ہے آج ہمارے سلام بھی وہ روح کے پھیکے خالی سے سلام کی حد تک محدود رہے اول تو بہت جگہ سلام ہی نہیں ہے آج ہماری نئی جنریشن تو سلام کرتی نظر نہیں آتی اور بہت سے القاب ادھر ادھر سے آ چکے ہیں لیکن بہر کیف اگر سلام کرنا بھی ہے تو سلام کی روح کو قائم کرنا ہے تم پر سلامتی ہو کہنے کے بعد اسی ملاقات اسی محفل میں جس کو سلامتی کی دعا دی ہے اس کو اپنی زبان سے اپنے حسد سے اپنے کینے سے اپنی سازشوں سے سلامتی کو برباد کرنے کا طریقہ یہ سلام نہیں ہے المسلم من سلم المسلمون بلسانہ و یدہ مسلم تو وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان جو ہیں وہ محفوظ ہیں تو سلامتی کی دعا کرنے کے بعد اس محفل میں دوسرے کو اپنی چگلی غیبت مذاق استہزاء حسد ظلم زیادتی کینوں اور بغض اور نفرتوں کے پلان اور سازشوں سے بچا کے رکھ وہی علیہ السلام کی وہ جیسے اذان کے لیے اقبال نے کہا نا رہ گئی رسمِ ازاں روحِ بلالی نہ رہی آج ہمارے سلام کے اندر بھی وہ اصل روح نہیں رہی نہ ازانوں میں روحِ بلالی ہے اور آج ہمارے سلاموں کے اندر وہ سلام کی روح ہے سلم المسلمون بلسانہ و یدہ کا طریقہ اختیار نہیں کیا گیا سلام کے آداب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی شخص گھر میں داخل ہو تو گھر والوں پر سلام کرے یہاں تک ہے کہ اگر گھر خالی بھی ہو تو سلام کرو کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی شخص اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے اور وہ سلام نہیں کرتا تو شیطان بھی اس کے ساتھ ہی اس کے گھر میں داخل ہو جاتا ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر میں سلام کیے بغیر داخل ہوتا تھا تو آپ بڑی محبت سے میری بازو پکڑتے تھے مجھے دروازے کی دہلیز کے باہر لے جاتے تھے اور کہتے تھے کہ بیٹا سلام کرو یہ گھر والوں کے لیے باعث سے برکت ہے تو لہٰذا یہ سلام کا کرنا اور پھر سلام کے لیے ہمیں آداب اور ایتھکس حدیث بتاتی ہے کہ جو شخص باہر سے آتا ہے وہ اندر والوں کے لیے لیکن قرآن اور حدیث کی تعلیم کی نشستوں میں سلام نہیں کیا جاتا یہ آداب بے ذکر کی محفلوں کے آداب کے برخلاف ہے یہ محفل کو ڈسکنٹینیو کرتا ہے باہر سے آنے والا اندر کھڑا ہوا بیٹھے کے لیے سوار بیٹھے کے لیے چھوٹا بڑے کو یہ آداب ہے کچھ سلام کرنے کی اور ویسے اشارے سے سلام کرنا یا سر کو جھکا کے سلام کرنا یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے سلام دوسرے کو بھی پہنچانے کے لیے دیا جا سکتا ہے اور جب کسی کے تھرو پہنچایا جائے تو جس کے تھرو پہنچایا جا رہا ہے وہ کیا ہے وہ اس کے پاس سمانت ہے وہ اس کے پاس سمانت ہے سلام کے لیے حروف السلام علیکم ایک شخص آیا اس نے آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں السلام علیکم کہا آپ نے فرمایا 10 نے کیا دوسرے نے کہا السلام علیکم ورحمت اللہ آپ نے فرمایا 20 نے کیا اور تیسرے نے اگلے کلمے کی کبھی جو ہے وہ اس کی میسج کی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ تیسرے کلمے تینوں کلمے کہنے والے کے لیے آپ نے فرما دیا 30 نے کیا لیکن معاشرہ اس اتنے لمبے سلام کرنے والے کو کیا کہتا ہے کہتا ہے اس کی تو مات ماری گئی ہے اتنا لمبا تو اس کا سلام ہو گیا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں واقعی نیکیوں کا حریص بنا دے آج فون اٹھا کے کریں السلام علیکم ورحمت اللہ بس رک جا ارے کیوں رک جاؤں میری بات سننے ہو گیا سلام لیکن یاد رکھیے گا یہ سلام تین کلموں تک ہے تین سے زیادہ جو بس اوقات
یہ مذاق اور استہزا کی شکل میں بھی بسا اوقات کیا جاتا ہے. وَجَنَّتُ الْحَلَالُهُ وَجَهَنَّمُ الْحَرَامُهُ وَدُوزَقُ الْحَرَامُ, یہ طریقہ کار نہیں ہے. سلام کے کلمات تین ہیں, وضو کے اعضاء کو بھی تین ہی دفعہ دھویا جاتا ہے, تین سے زیادہ دھونا مکروہ ہے. اسی طرح سلام کے کلمات بھی تین ہیں, تین سے زیادہ کرنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین ہی تک محدود کیا. سلام کے بعد اگلا کام ملاقات پر ہاتھ ملانا, مسافہ کی تاکید موجود ہے, یہ محبتوں کو بڑھانے کا طریقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی خوشخبری دی کہ جب تک ایک مومن کے ہاتھ دوسرے مومن کے ہاتھ میں رہتے ہیں اس کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں. مومنوں کی محبت سے ایمان بڑھتا ہے, مومن کے لیے وہ پسند کرنے سے ایمان کی تصدیق ہوتی ہے, مومن کی خبر گیری سے میرے ایمان کی کنفرمیشن ہوتی ہے, اور مومن کے ہاتھ جب مومن کے ہاتھ میں ہوتے ہیں اس کے گناہ جھڑتے رہتے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں محبتیں رائج کرنے, سلام کو عام کرنے, سنتوں کو تھامنے کی توفیق عطا فرما دے. پھر یہ تمہیں کیا ہو گیا کہ منافقین کے بارے میں تمہارے درمیان دو روئیاں پائی جاتی ہیں؟ اصل میں کچھ لوگ ایسے تھے جو مکہ میں اسلام تو قبول کر گئے تھے, لیکن ابھی صحیح طرح یہ ایمان کلمہ تو پڑھ لیا تھا لیکن ایمان ان کے دلوں میں رایا نہیں تھا. یہ دنیا کی محبت کی وجہ سے اپنے مال کاروبار بستی جائیدادوں کی وجہ سے یہ بھی ہجرت کر کے مدینہ نہیں آئے تھے, کوئی منافقین تھے, ایک طرح کا نفاق تھا. اب ہوتا کیا تھا کہ جب مسلمانوں کی اور کافروں کی جنگیں ہوتی تھیں تو کافر ان منافقین کو اپنے لشکر میں اپنے سامنے لے آتے تھے. اب مسلمانوں کو کچھ پریشانی ہوتی تھی کہ یہ کلمہ گو ہیں, اور وہ ان پر حملہ آور ہوتے ہوئے کچھ ٹھٹک سے جاتے تھے, تو اس پر اللہ نے کہا کہ تمہیں ان کے بارے میں دو رائے کیوں ہو گئے, تم ڈبل مائنڈیڈ کیوں ہو گئے, ارے یہ کیسے کلمہ گو ہیں جو ہجرت کر کے آ نہیں رہے, اللہ کی محبت کو غالب کر نہیں رہے, اور پھر یہ کافروں کے ساتھ مل کے تم پر حملہ آور ہو رہے ہیں. نو سیکنڈ تھاٹ, نو ڈبل مائنڈیڈ پالیسی. ہاں اللہ نے آگے بتا دی. اب یہاں یوں لگتا ہے جیسے ملک اور ریاست سے باہر نکل کر فورن افیئر سکھائے جا رہے ہیں. یہی ہے نا دائرے, گھر کا دائرہ, گھر سے باہر معاشرے کا دائرہ, معاشرے کے باہر قوم کا دائرہ, حکومتیں کس کو دینا, اطاعتیں کس کی کرنا, تنازعوں کو کیسے سیٹل کرنا, اور پھر باہر کے معاملات, دوسرے ممالک کے مسلمانوں کے ساتھ معاملہ کیسے کرنا, اور دوسرے ایریاز کے منافقین کے ساتھ معاملہ کیسے کرنا. حالانکہ جو برائی انہوں نے کمائی ان کی بدولت اللہ انہیں الٹا پھیر چکا ہے. کیا تم چاہتے ہو کہ جسے اللہ نے ہدایت نہیں بخشی تم اسے ہدایت بخش دو؟ حالانکہ جس کو اللہ نے راستے سے ہٹا دیا ہو اس کے لیے تم کوئی راستہ نہیں پا سکتے. وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح وہ خود کافر ہے اس طرح تم بھی کافر ہو جاؤ, یعنی ان منافقین کے ساتھ سختی سے نپٹنے کا طریقہ, تاکہ تم اور وہ سب یکساں ہو جائیں. لہٰذا ان میں سے کسی کو اپنا دوست اور ولی نہ بناؤ جب تک وہ اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے نہ آ جائیں. اگر وہ ہجرت سے باز آئیں تو جہاں پاؤ انہیں پکڑو, قتل کرو. ان میں سے کسی کو اپنا دوست اور مددگار نہ بناؤ. البتہ وہ منافق اس حکم سے مستثنا ہیں جو کسی ایسے قوم سے جا ملتے ہیں جس کے ساتھ تمہارا معاہدہ ہے. اسی طرح وہ منافق بھی, ایسے جیسے پوری فورن پالیسی ایوالو کی جا رہی ہے نا, اسی طرح وہ منافق بھی مستثنا ہیں جو تمہارے پاس آتے ہیں اور لڑائی سے دل برداشت ہیں, نہ تم سے لڑنا چاہتے ہیں نہ اپنی قوم سے. اللہ چاہتا تو ان کو تم پر مسلط کر دیتا اور وہ بھی تم سے لڑتے. لہٰذا اگر وہ تم سے کنارہ کش ہو جائیں اور لڑنے سے باز رہیں اور تمہاری طرف صلح اور آشتی کا ہاتھ بڑھائیں تو اللہ نے تمہارے لیے ان پر دس طرازے کی کوئی سبیل نہیں رکھی. ایک اور قسم کے منافق بھی ہیں, وہ تمہیں ایسے ملیں گے جو چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی, مگر جب کبھی انہیں فتنے کا موقع ملتا ہے نا تو اس میں کود پڑتے ہیں. ایسے لوگ اگر تمہارے مقابلے سے باز نہ رہیں اور صلح اور سلامتی تمہارے آگے پیش نہ کریں اور اپنے ہاتھ نہ روکیں تو جہاں ملیں انہیں پکڑو, انہیں مارو, اور ہاتھ اٹھانے کے لیے ہم نے تمہیں کھلی حجت دے دی ہے. کسی مومن کا یہ کام نہیں کہ دوسرے مومن کو قتل کرے الا یہ کہ اس سے چوک ہو جائے. یہاں پر سورہ بقرہ میں اس دن ہم نے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل, ہم نے قتل عمد کی بات کی تھی. قتل عمد وہ جو جان بوجھ کر دانستہ پلاننگ نوئنگلی کیا جاتا ہے. وہاں اگر آپ دہرائیں تو اس کی دو آپشنز دی گئی تھیں. ایک آپشن کیا تھی؟ قصاص یا خون بہا یعنی جان کے بدلے جان, اور دوسری آپشن پہلی قصاص یعنی جان کے بدلے جان, اور دوسری آپشن خون بہا یعنی دیت. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں پہ دیت شریعت نے فکس نہیں کی. اب یہ دوسرے قسم کا قتل ہے جسے قتل خطا کہا جاتا ہے. قاتل خطا کی نیت نہیں رکھتا, ارادہ نہیں رکھتا, خواہش نہیں رکھتا, پلاننگ سے نہیں آیا تھا, ایکسیڈنٹلی ہو گیا.
جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قتل ایکسیڈنٹلی ہو گیا. مثلا اگر آپ کو میں کوئی مثالیں دوں, ایک شخص ہے وہ سڑک پہ جا رہا ہے, ہاں اوور سپیڈنگ کر رہا ہے, شاید ٹریفک لاز کو بھی ابائیڈ نہیں کر رہا, لیکن کسی کو قتل نہیں کرنا چاہتا تھا, سڑک پہ کسی کو کچل کے مارنا نہیں چاہ رہا تھا, لیکن اس کی گاڑی کے ایکسیڈنٹ میں کوئی شخص ہلاک ہو گیا, یہ قتل خطا ہے. اسی طرح کوئی ڈاکٹر ہے وہ دوا دیتا ہے, کوئی بھی ڈاکٹر دوا دے کے اپنے مریض کو مارنا نہیں چاہتا, کوئی بھی سرجن اپنے مریض کی سرجری کرتے ہوئے اس کو ہلاک نہیں کرنا چاہتا, لیکن سرجن کا مریض مر گیا, ڈاکٹر کا مریض ہلاک ہو گیا. ایک انجینئر ہے وہ پل بناتا ہے, وہ چھت بناتا ہے, ہاں اس نے بےمانی کی, اس نے دھوکہ کیا, اس نے ریت زیادہ ڈالی, اس نے سیمنٹ کم ڈالا, چھت گر گئی, پل گر گیا, کیا ہوا, لوگ اس کے نیچے دب کے مر گئے. یہ سب کیا ہے, یہ سب قتل خطا ہے. لیکن انسان کی جان کی حرمت کو قائم رکھنا ہے, جس نے غیر ارادی طور پر بھی کیا ہے اس کو چکنا رہنے اور ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے, ورنہ لوگ بے پرواہ ہو جائیں گے, ڈاکٹر بے پرواہ ہو جائیں گے, سرجن بے پرواہ ہو جائیں گے, کنسٹرکٹرز بے پرواہ ہو جائیں گے, اور انسان کی جان سستی ہو جائے گی. اس لیے قتل خطا کے لیے بھی کفارہ اور سزا دی گئی ہے. کیا ہے, جو شخص کسی مومن کو غلطی سے قتل کرے گا تو اس کا کفارہ ایک مومن کو غلامی سے آزاد کرے اور مقتول کے وارثوں کو خون بہا ادا کرے. شریعت نے قتل عمد میں تو خون بہا مقرر نہیں کیا تھا, لیکن قتل خطا کے اندر خون بہا حدیث کے ذریعے مقرر کر دیا گیا ہے, اور وہ کتنا ہے, 100 اونٹ, 200 گائے اور یا 2000 بکریاں. 100 اونٹ, 200 گائے یا 2000 بکریاں یا ان کی قیمت دی جائے گی, یہ فکسڈ ہے. لیکن قتل عمد والے کے لیے قصاص یعنی جان کے, قتل خطا والے کے لیے قصاص یعنی جان کے بدلے جان نہیں ہے. اب غلام کسی دفعہ نہیں ملے گا, جیسے آج نہیں ہے. مقتول کے وارثوں کو خون بہا دے, الا یہ کہ وہ خون بہا معاف کر دیں. لیکن اگر وہ مسلمان مقتول کسی ایسی قوم سے تھا جس کے ساتھ تمہاری دشمنی ہے, تو اس کا کفارہ ایک غلام آزاد کرنا ہے. اور اگر وہ کسی غیر مسلم قوم کا فرد تھا جس سے تمہارا معاہدہ ہو, تو اس کے وارثوں کو خون بہا بھی دیا جائے گا اور ایک مومن بھی آزاد کیا جائے گا. اور جو غلام نہیں پائے گا, پے در پے 2 مہینے کے روزے رکھے گا. یہ اس گناہ پر اللہ سے توبہ کا طریقہ ہے اور وہ علیم اور دانا ہے. رہا وہ شخص جو کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرے گا, تو اس کی جزا جہنم ہے جس میں وہ ہمیشہ رہے گا, اس پر اللہ کا غضب, اس کی لعنت, اور اللہ نے اس کے لیے سخت عذاب مہیا کر رکھا ہے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جب تم اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلو تو تم فوراً نہ کہہ دیا کرو کہ تم مومن نہیں ہو. اگر تم دنیاوی فائدے چاہتے ہو نا, تو اللہ کے پاس تمہارے لیے بہت سے اموال غنیمت ہیں. آخر اسی حالت میں تم خود بھی تو پہلے مبتلا رہ چکے ہو, پھر اللہ نے تم پر احسان کیا, لہٰذا آگے سے تحقیق پر کام کیا کرو, جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. یہ اصل میں پیچھے جو کہ سلام کے احکامات ہے, تو اس حوالے سے ایک حالت تھی جو عرب کے معاشرے میں اسلام کے آنے کے بعد رونما ہوئی. اور وہ کیا تھی, آپ کو پتہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا اور اسلام جو ہے وہ معاشرے میں آیا, تو ہر گھر میں سے کسی نے قبول کیا, کسی نے نہیں کیا. تو اب اس معاشرے کے اندر, مکہ مدینہ عرب کے ماحول کے اندر, مسلمان کافر سب رلے ملے تھے, اور ان کے خلیے, ان کے لباس, ان کے رنگ, ان کے ساخت, ان کی بولی سب ایک جیسی, دور سے دیکھ کے اس کو کافر یا مسلمان کہنا بالکل امپاسبل تھا. نارمل ڈے ٹو ڈے لائف میں تو کوئی پریکٹیکل پرابلم نہیں ہوتی تھی, اصل مسئلہ پڑتا تھا میدان جنگ میں. میدان جنگ میں چونکہ سب ایک جیسے تھے اور پہچان اور ہائی لائٹ ڈسٹنگوش کرنا ایک مسلمان اور کافر کو مشکل تھا, تو اس حوالے سے پریکٹیکل پرابلم اور امکان یہ آ جاتا تھا کہ عین ممکن تھا کہ ایک مسلمان کے ہاتھ سے کسی مسلمان کا قتل ہو جائے. تو اس چیز کو اوائڈ کرنے اور اس سے بچنے کے لیے مسلمانوں نے اپنے لشکر میں ایک جنگی پاس ورڈ یا ایک کوڈ ورڈ سا مقرر کر لیا تھا. اور وہ جنگی پاس ورڈ اور کوڈ ورڈ کیا تھا, کہ جب وہ کسی کے ساتھ لڑنے لگتے تھے میدان جنگ میں, کسی سے نبوت آزما یا 1-to-1 کسی کے سامنے جنگ ہوتی تھی, تو جو مسلمان تھا وہ کسی سے جنگ کرنے سے پہلے کیا کرتا تھا, یا تو وہ کلمہ پڑھ دیتا تھا اور یا وہ السلام علیکم کہہ دیتا تھا. یہ دونوں چیزیں ایک جنگی پاس ورڈ اور کوڈ ورڈ تھی, اور اعلان کیا تھا کہ میں شخص مسلمان ہوں.
अब हुआ क्या कि एक सहाबी मैदान जंग में थे और उनको पता था, क्योंकि आप देखेंगे मैदान जंग में सब तो एक दूसरे को नहीं पहचानते ना, वैसे तो पता होता है कि फलां का भाई फलां का चचा, लेकिन एवरीबडी डजंट नो एवरीबडी इन मैदान जंग। तो लिहाजा ये तरीका मुसलमानों ने इख्तियार किया। अब जंग में एक सहाबी थे और वो एक शख्स को, वो नॉन काफिर था, उनको पता था कि ये काफिर है, लेकिन जूं ही उन्होंने तलवार उसके ऊपर उठाई तो उसने क्या किया, उसने कलमा पढ़ दिया। अब इनको पता था कि ये काफिर है और इनको ये ख्याल आया कि शायद ये सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए कलमा पढ़ रहा है, और इन्होंने उसका सर कलम कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब खबर हुई तो हदीस में आता है, रावी कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना सर हिलाते जा रहे थे जैसे नापसंदीदगी के इजहार के लिए, और आप फरमाते जा रहे थे क्या तुमने उसको इस हाल में कत्ल कर दिया कि वो कलमा पढ़ रहा था, क्या तुमने उसको इस हाल में कत्ल कर दिया कि वो कलमा पढ़ रहा था। एक मुसलमान किसी दूसरे कलमा गो मुसलमान का कत्ल करे इंतहाई नापसंदीदा। शर्मनाक है आज हमारे मुल्क के हालात। अल्लाह हमें अमन, अल्लाह हमें इंतशार से बचा ले, और अल्लाह हमारी रहनुमाई फरमा दे, और अल्लाह कमी कोताही करने वालों के रास्ते खोलकर अल्लाह उनकी आंखें भी खोल दे, और अल्लाह जो हक पर है उसे हक दिखा दे, जो बातिल पर है उसको भी हक दिखा के अल्लाह उसकी रहनुमाई करके इस मुमलिकत खुदादाद को इस बदतरीन फितने से के हक के महकूमों को मार रहे हैं, फौज रियाया को मार रही है, अल्लाह इस बदतरीन फितने से हमें बचने वाला मुल्क बना दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने उन्हें इस हाल में कत्ल कर दिया कि वो कलमा पढ़ रहे थे, और फिर आपने फरमाया क्या तुमने उनके दिलों में नकब लगा लिया था, क्या तुमने उनका सीना चीर के देख लिया था। क्या चीजें हैं इस वाक्य में जो हाईलाइट होती हैं, जल्दबाजी पसंदीदा नहीं है, बदगुमानी पसंदीदा नहीं है, हर मामले की तहकीक तस्दीक करके उसकी तह तक जाके अपना लाए अमल इख्तियार करना पसंदीदा है, ना जल्दबाजी ना जो है वो किसी किस्म की बदगुमानी पसंदीदा है। और फिर मुसलमान का मुसलमान को कत्ल करना, मुसलमान के लिए मुसलमान का जान माल आबरू उतना ही आराम है जितनी मक्का की बस्ती, जितना अहराम और जितना वो दिन। अल्लाह हमें इन हुरमतों की और इन हुरमतों को समझने और इनको पामाल करके गज़बे इलाही को बुलाने और दावत देने से बचने वाली कौम बना दे। मुसलमानों में से जो जो लोग किसी माजूरी के बगैर बैठे रहते हैं और जो अल्लाह के राह में जान और माल से जिहाद करते हैं, दोनों की हैसियत यकसा नहीं है। अल्लाह ने बैठने वालों की बनिस्बत जान और माल से जिहाद करने वालों का दर्जा बड़ा रखा है, अगरचे हर एक के लिए अल्लाह ने भलाई ही का वादा फरमाया है, मगर उसके यहाँ मुजाहिदों की खिदमत का मुआवजा बैठने वालों से बहुत ज़्यादा है। उनके लिए अल्लाह की तरफ से बड़े दर्जे और मगफरतें और रहमतें, और अल्लाह माफ़ करने वाला और रहम करने वाला है। ये आयात सूरह निसा की ये आयात, ला यस्तविल قائدون من المؤمنین, ये आयत बुनियादी तौर पर दो दफा नाजिल हुई और ऊपर तले दो दफा नाजिल हुई, लेकिन नाजिल हुई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक ऐसे सहाबी के लिए, ऐसे सहाबी की दिल की हसरत और उनकी ऐसी दुआ पर नाजिल हुई थी। और कैसे हैं जलीलुल कदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, ये वो नाबीना सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम, जिनके लिए एक दफ़ा नहीं कुरान में दो दफ़ा आयात नाजिल। ऐसे भी थे सहाबा, और मैं अगर आपसे नाम पूछूं स्कूलों कॉलेजों में जाके पूछिएगा, शायद इनका नाम भी लोगों को पता नहीं होगा। मेरे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबी जिनके लिए यकबारगी नहीं दोहरी दफ़ा कुरान की आयात नाजिल हुई, एक दफ़ा अल्लाह सुबहाना तारा ने सूरा आबसा की कितनी इब्तदाई आयात उनके हक में नाजिल कब कर दी थी, जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रवैये को अल्लाह सुबहाना तारा ने उनके साथ कुछ नापसंद कर दिया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत कर दी गई थी जब आपका रवैया इस नाबीना सहाबी के साथ कुछ नापसंदीदा हो गया था। देखें सहाबी की शान। और दूसरा वो मौका है कि अल्लाह सुभाना ताला अपनी वही को बदल देता है इस सहाबी की दुआ के बाद। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत कर दी गई, अल्लाह ने अपने हुक्म की तब्दीली कर दी इनकी दुआ के बाद। हुआ क्या था, गज़वाए उहद, और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, नाबीना थे और वैसे बड़ी उम्र के भी थे, बड़ी उम्र के भी हैं, ज़ईफ़ भी हैं, नाबीना भी हैं, और अपनी बिनाई के उज़र की बुनियाद पर ये मैदान जंग में गज़वाए उहद में साथ शामिल नहीं थे। गज़वाए उहद के बाद सहाबा इकराम महफिल में तशरीफ़ फरमाए और कुरान की आयत नाजिल होती है, और कुरान की आयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
قادب وحی اس وقت حضرت برا بن عازب ہیں, آپ لکھواتے ہیں, پڑھ کے سنائی جاتی ہے کہ اللہ کی رائے یہ ہے کہ وہ لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے نا ان کا درجہ جانے والوں کا جیسا نہیں ہے, جانے والوں کے درجے اللہ کے ہاں بہت بڑے. اللہ اکبر. حضرت عبداللہ بن ام مکتوم اپنے جائز اپنے فطری عذر کی بنیاد پہ نہیں گئے, فوراً ہاتھ اٹھاتے ہیں, الہی میرے عذر کو مد نظر رکھ کے کوئی حکم نازل فرما کہ تو نے مجھے بنائی نہیں دی, تیری اس بنائی کی محرومی کی وجہ سے میں جہاد میں شامل نہیں ہوا, اور اب تو یہ کہہ رہے کہ جو پیچھے رہ گئے وہ جانے والوں جیسے نہیں. الہی میرے نظر کو مد نظر رکھ کے, میرے عذر کو مد نظر رکھ کے کوئی حکم نازل فرما. تین دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت سی دعائیں تین دفعہ کرتے تھے, اور صحابہ اکرام کا بھی یہ طریقہ ان کی سنت کو اپنا. الہی میرے عذر کو مد نظر رکھ کے کوئی حکم نازل فرما, یہ زبان سے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا نکلی تھی اور آسمان تک پہنچائی گئی تھی. اللہ انصاف کو پسند کرتا ہے. لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر بھی نہیں ہے. جائز عذر کو مد نظر رکھا گیا, پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کی کیفیت ہوئی اور اضافہ کر دیا گیا ان الفاظ کا, غیر الضرر. عبداللہ بن ام مکتوم دل کم نہ کریں, پریشان نہ ہوں, میں اضافہ کر دیتا ہوں اپنی آیت میں. اللہ نے اضافہ کر دیا اپنی آیت, اللہ نے اصلاح کر دی اپنی آیت میں. وحی دوبارہ نازل کی گئی, اسی موقع پر نازل کی گئی, پھر وحی کی کیفیت ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت برا بن عازب کو کہا اب یہ الفاظ کا اضافہ کر دو, غیر الضرر, کہ ہاں پیچھے رہنے والوں میں سے وہ جو بغیر کسی ضرر کے پیچھے رہ جاتے, ان کا کوئی عذر نہیں ہوتا, بغیر عذر اور ضرر کے پیچھے رہنے والے جانے والوں کے جیسے نہیں ہیں. یعنی اگر کوئی عذر سے پیچھے رہ گیا تو پھر اس کا معاملہ نہیں. کیسے ہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی, خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, کیا یہ درجہ نظر نہیں آ جاتا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسا ایمان عطا فرما, ان کے رویوں کی پہچان اور علم عطا فرما, اور اپنے رویوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرما. جو لوگ اپنے نفس پر ظلم کر رہے تھے, لگاتار اب اس میں جہاد اور ہجرت کی بات ہو رہی ہے اور یہاں پر تذکرہ کن کا ہے, وہ مظلوم بچے بوڑھے عورتیں جو ایمان لانے کے بعد اب ہجرت کی توفیق نہیں رکھتے, ان کا تذکرہ پیچھے آیا. لیکن یہاں پر کچھ لوگوں کا تذکرہ آ رہا ہے جو ہجرت کی استطاعت کے باوجود بھی ہجرت نہیں کر سکتے. دارالسلام مدینہ کے دروازے کھلے ہیں لیکن پھر بھی وہ ہجرت نہیں کر رہے, تو ان کا تذکرہ. وہ لوگ اپنے نفس پر ظلم کر رہے تھے, یعنی ایمان لے آئے تھے اور اپنے ایمان اور اپنے اسلام کی حفاظت کے لیے ہجرت نہیں کر رہے تھے, حالانکہ دارالسلام کے دروازے کھلنے ہیں. تو ان کی روحیں جب فرشتوں نے قبض کی تو ان سے پوچھا تم کس حال میں مبتلا تھے, یعنی اسلام قبول کیا تھا, اس دارالکفر میں کیوں بیٹھے ہوئے تھے؟ اپنے ایمان کی حفاظت اپنے اسلام کی حفاظت کی ضرورت نہیں تھی, بتاؤ تم کس حال میں تھے؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم زمور میں کمزور اور مجبور تھے. فرشتوں نے کہا کیا خدا کی زمین وسیع نہیں تھی کہ تم اس میں ہجرت کرتے؟ مطلب کیسی مجبوری تھی, ہٹے کٹے طاقتور جاتے ہجرت کرتے, اسلام اور ایمان کی حفاظت کرتے؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. ایسے دارالکفر میں رہنا, ایسے کفر کی جگہ میں رہنا جہاں ایمان خطرے میں ہو, جہاں اسلام خطرے میں ہو, اور ہجرت کی توفیق بھی ہو, اور ہجرت کی توفیق کے باوجود بھی اسلام کے خطرے کو محسوس دنیا کی محبت کے عوض نہ کیا جائے, تو اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ ان کے لیے ٹھکانہ جہنم ہے, وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. ہاں جو مرد عورتیں بچے واقعی بے بس ہیں اور نکلنے کا کوئی راستہ نہیں پاتے, بھئی نہیں کہ اللہ انہیں معاف کر دے, وہ بڑا معاف کرنے والا اور درگزر کرنے والا ہے. اور جو کوئی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا نا, وہ زمین میں پناہ لینے کے لیے بہت جگہ اور بسر اوقات کی بڑی گنجائش پائے گا. ارے نکل کے تو دیکھو, ایمان اور اپنے اسلام کی حفاظت کے لیے نکل کے تو دیکھو, رزق کے بڑے ذریعے نکل آئیں گے. اور جو اپنے گھر سے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کے لیے نکلے, پھر راستے میں اسے موت آ جائے, تو اس کا اجر اپنے اللہ کے ذمے واجب ہو گیا, وہ بہت غفور و رحیم ہے. اب اس رکوع میں بنیادی طور پر ہجرت کا حکم دیا گیا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے نکلنے کی طرف اور سفر کرنے کی طرف مائل کیا گیا. اب مجھے بتائیں ظاہر ہجرت کیسے ہوگی, سفر ہی کے ساتھ ہوگی نا, بغیر سفر کے تو ہجرت نہیں ہوگی. تو جب تم اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کرو گے, تم سفر کرو گے, تو پھر تم نماز کا کیا کرو گے؟
آگے نماز قصر یعنی سفر میں نماز کا حکم. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ, جب تم زمین میں چلو, جب تم زمین میں سفر کے لیے نکلو تو پھر تم پر کوئی مزائقہ نہیں اگر نماز میں اختصار یعنی کمی کر لو, خصوصاً جبکہ تمہیں اندیشہ ہو کہ کافر تمہیں ستائیں گے کیونکہ وہ کھلم کھلا تمہاری دشمنی پر تلے. لہذا اب یہاں سے آگے اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز سفر میں نماز کا حکم دیا ہے, جس کو شریعت میں ہم کیا کہتے ہیں, قصر نماز. قصر نماز یہاں پہ تو کہا جا رہا ہے کوئی مزائقہ نہیں, پڑھ کے یوں لگتا ہے کہ جیسے آپشن ہے, کر لو کوئی حرج نہیں کر لو, لیکن حدیث بتاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز قصر اللہ کا ایک انعام ہے اور اس کو قبول کر لو. سوچے نا کہ اگر مجھے میرے ادارے کی طرف سے یا میری بہن مجھے تحفہ دے یا کوئی مجھے گفٹ دے یا مجھے کوئی پریزنٹ یا پرائز ملے اور میرے کو میں نے نہیں لینا تو کیسا لگے گا؟ اچھا لگے گا؟ نہیں اچھا لگے گا نا. تو یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ قصر نماز اللہ کی طرف سے انعام ہے, اس کو قبول کر لو. قصر نماز کے حوالے سے مختلف چیزیں جو سمجھیں اور جانے جانے کے لائق ہیں یہ حدیث ہی سے وضاح ہوتی ہیں, اور حدیث اور سنت کے بغیر اس کی وضاحت بالکل ناممکن. قصر نماز کے لیے پہلا معاملہ یہ کہ کتنے سفر پر قصر کا اطلاق یا اس کی اپلیکیشن ہوگی. مختلف آراء ہیں, کچھ کے نزدیک 48 میل, کچھ کے نزدیک 15 میل, کچھ کے نزدیک ایک دن اور رات کا سفر, کچھ کے نزدیک صرف دن کا سفر. لیکن جو اصل پریکٹیکل ورکنگ سلوشن ہے, آپ دیکھیں کہ کوئی شخص پیدل ہے, کوئی شخص سائیکل پہ ہے, کوئی شخص ایروپلین پہ ہے, کوئی شخص ایک الیکٹرک ٹرین پہ ہے, تو لہٰذا نہ وقت اور نہ ہی فاصلہ اس چیز کا فیصلہ کر سکتا ہے. اصل بات یہ ہے, ایک ورکنگ سی ڈیفینیشن اگر میں آپ کو بتاؤں, کہ جب کوئی شخص اپنی شہری یا اپنی دیہاتی آبادی سے باہر نکل جائے, گاؤں کا رہنے والا ہے تو اپنے گاؤں کی آبادی, شہر کا رہنے والا ہے اور اپنے شہر کی آبادی, یعنی شہر کے جو سببز, اس کے آؤٹسکرٹس یا اس کے مضافات میں جو علاقے ہیں اس سے بھی جب باہر نکل جاتا ہے تب وہ نماز قصر کے احکامات سے فائدہ اٹھا سکتا ہے. شہر کے اندر رہ کے جتنا بھی سفر ہوگا, طویل سے طویل سفر بھی شہر کے اندر, اس میں نماز قصر کے احکامات سے فائدہ نہیں اٹھایا جائے گا. دوسری بات جو فیصلہ کیے جانے کے لائق ہے کہ کتنی دیر کے قیام اور کتنی دیر کے سفر پر ہم سفر کی نماز کا معاملہ جو ہے وہ استعمال کریں گے. امام ابو حنیفہ, آئمہ اکرام کی رائے فرق ہے, امام ابو حنیفہ کی رائے میں جب کوئی شخص 15 دن تک, یعنی 15 یا 15 دن سے کم تک کے سفر کی نیت یا ارادہ کرتا ہے, تو 15 سے کم یا 15 دن تک سفر کرنے والا, اس کے لیے قصر نماز کی لچک اور سہولت میسر ہے. اگر سفر کرتے وقت ارادہ یا نیت 15 دن سے زیادہ کے قیام کی ہو تو پھر پہلے دن ہی سے قصر نماز سے فائدہ نہیں اٹھایا جائے گا. اسی طرح اگلی بات جو جانے جانے کے لائق ہے کہ قصر میں نماز کی رکعتوں اور سنت اور فرائض کی کیفیت کیا ہوگی. یاد رکھیے گا, جہاں تک تعلق سنت اور فرائض اور نوافل کا ہے, قصر کرنا, کم کرنا یا گھٹانا فرائض کے اندر ہے. صرف اور صرف فرض رکعتوں کو گھٹایا جاتا ہے, صرف اور صرف فرض رکعتوں کو گھٹایا جاتا ہے, اور یہ فرض رکعتوں کو حت الامکان کوشش سنت سے ثابت یہ ہے کہ اس کو سواری پر نہیں, ان کو زمین ہی پر ادا کیا جائے گا. بخاری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ ہے کہ آپ اونٹنی پر سوار تھے, سفر کر رہے تھے, نماز کا وقت آیا, آپ نے اونٹنی کو روکا اور فرض نماز کو زمین پر ادا کیا. قصر گھٹانا فرض رکعتوں میں ہوگا اور صرف انہی کو کم کیا جائے گا, لیکن فرض رکعتیں پوری کوشش کی جائے گی کہ زمین پر ادا کی جائے. قصر کرنا یا کمی کرنا سنت اور نوافل میں نہیں ہوگا.
سنت اور نفل رکعتوں کے بارے میں یہ ہے کہ یہ چھوٹ ہے، یہ لچک ہے، اگر کوئی پڑھنا چاہتا ہے تو پڑھ سکتا ہے اور اگر کوئی چھوڑنا چاہتا ہے تو چھوڑنے کی لچک سفر میں موجود ہے، لیکن اگر پڑھنے والا چھوڑے گا نہیں اور پڑھے گا تو پھر آدھی نہیں، پھر پوری کی پوری سنت رکعتیں ادا کی جائیں گی۔ چھوڑنے کی لچک ہے سنتوں کے لیے، لیکن اگر کسی نے پڑھنا ہے تو پھر پوری ادا کی جائیں گی، ان کو ادا کرنے کا تصور نہیں۔ ہاں لیکن سنت اور نفل رکعتوں کو سواری پر پڑھنے کا تصور سنت سے ثابت ہے۔ سورہ بقرہ کی نشست کے دوران کچھ آیات، وہ صفحہ جب میں نے ٹرن کیا تو وہ اکٹھا ٹرن ہو گیا اور بعد میں نشاندہی کی گئی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ البقرہ میں وہاں فرمایا تھا قُلِ اللَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، کہ دیکھو اللہ کے لیے مشرق اور مغرب ہے۔ تو اس آیت میں بنیادی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کی کیفیت بتائی گئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اونٹنی پر سوار تھے، آپ نوافل ادا کر رہے تھے اور اونٹنی کی رخ اور سمت جو ہے وہ چینج ہو رہی تھی، جس پر آپ پریشان تھے۔ تو آپ کو یہ بتا دیا گیا کہ سفر کے دوران اگر سواری پر نفل ادا کیے جا رہے ہیں اور قبلے کا تعین فکس کرنا ممکن نہیں ہے تو پھر اس پر پریشانی کی بات نہیں ہے۔ آپ کا طریقہ بھی یہ تھا کہ آپ سواری پر سفر کے دوران سنت اور نوافل ادا کرتے تھے۔ جب تکبیر کہی جاتی ہے تو سنت کا طریقہ تکبیر کہتے وقت اپنا رخ، یا ممکن ہو تو سواری کا رخ بھی قبلے کی جانب کر لیا جاتا ہے، اور پھر جب ہاتھ باندھ کے باقی نماز جاری رہے اس کے بعد اگر قبلے کا سمت بدلتا بھی رہے تو پھر کیا ہے، قل اللہ المشرق والمغرب، اسی کے لیے مشرق مغرب ہے، پھر سمت کے بدلنے کا معاملہ نہیں ہوگا۔ گویا یہ معاملہ سنت اور نفل رکعتوں کا۔ اب فرض رکعتیں آدھی کیسے ہوں گی اور ان کی قصر کیسے ہوگی، ہر نماز کی رکعتوں کا تعین دیکھ لیجئے۔ قصر نماز میں، فجر کی نماز میں دو سنت اور دو فرض دونوں ادا کیے جائیں گے، یہ سنت بھی نہیں چھوڑی جائے گی، اور یہ نمازوں میں سے واحد سنت ہے جو قصر نماز میں نہیں نکلتی، یہ نہ قصر میں نکلتی ہے نہ قضا میں نکلتی ہے۔ ظہر کی نماز میں چار فرائض کو گھٹا کے دو فرائض، عصر کی نماز میں چار فرائض کو گھٹا کے دو فرائض، مغرب کی نماز میں تین سنتیں تین ہی کی شکل میں، اور عشاء کی نماز میں چار فرائض کو گھٹا کے دو فرائض کر دیا جاتا ہے۔ البتہ وتر کی ادائیگی میں آئمہ کے درمیان اختلاف ہے۔ امام ابو حنیفہ کے نزدیک چونکہ وتر واجب ہے تو امام ابو حنیفہ کے نزدیک قصر میں وتر ادا کیے جائیں گے، لیکن باقی تینوں آئمہ کے نزدیک چونکہ وتر واجب نہیں سنت موقعہ ہے تو ان کے نزدیک قصر نماز میں وتر ادا نہیں کیے جائیں۔ بہرکیف یہ ان کی رکعتیں، یہ ان کی ادائیگی، یہ ان کا دورانیہ اور یہ ان کا ڈسٹنس۔ قصر نماز کے اندر ایک اور حکم، ایک اور لچک جو جانے جانے کے لائق ہے، جس کا تذکرہ ہم نے حج کے احکامات کے دوران کیا کہ صرف فرض رکعتوں کو گھٹایا اور سنت اور نفلوں کو چھوڑنے کی آپشن نہیں، صرف ساتھ کیا ہے، دو نمازوں کو جمع کرنے کا تصور بھی موجود ہے۔ دو جمازوں کو جمع کرنا، شرعی طور پر اس کو جمع بین الصلاتین کہا جاتا ہے، دو درمیان نمازوں کے درمیان جمع کرنا، ظہر کو عصر کے ساتھ اور مغرب کو عشاء کے ساتھ جمع کیا جا سکتا ہے۔ جمع کرنے میں دونوں طریقے اختیار کیے جا سکتے ہیں، یا تو دونوں نمازوں کو مقدم یعنی پری پون کر کے پہلی نماز کے وقت، اور یا مؤخر یعنی پوسٹ پون کر کے دوسری نماز کے آخری وقت میں پڑھا جا سکتا ہے۔ اس کی وجہ سے ظہر کی نماز، یعنی اگر انسان سواری پر ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ فرائض کو حد الامکان کوشش کی جائے گی کہ زمین پر ادا کیا جائے، اگر سواری چلتی چلی جا رہی ہے تو ظہر کی نماز کے سٹارٹ سے لے کے عشاء کی نماز کے اینڈ تک ایک بہت لمبا نماز فری پیریڈ آٹومیٹکلی اویلیبل ہو جاتا۔ چلنے سے پہلے ظہر کے ساتھ دونوں پڑھ لی اور رکنے پر عشاء کے ساتھ دونوں کو جمع کر لیا، اور اتنا ٹائم پیریڈ یہ انشور کرے گا کہ یہ نمازیں پڑھی زمین پر جائیں۔ ہاں اگر سواری اس سے بھی زیادہ لمبی ہے، بہت لمبی لمبی سی فلائٹس ہیں، امریکہ کی فلائٹس ہیں، بہت لمبی لمبی فلائٹس ہیں جو سمندروں کے اوپر سے ٹرانس اٹلانٹک ٹرانس پیسیفک فلائٹس ہیں، وہ 16-16 24-24 گھنٹے کی فلائٹس ہیں، ایسی فلائٹس میں بہرکیف سواری کے اوپر نماز اس سواری کے اوقات کے تعین کے ساتھ پڑھی جاتی ہے۔
یہ نماز سفر کے احکامات اللہ کا تحفہ ہے، اس کو قبول کرنا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب مسلمانوں کے درمیان ہو، یعنی اب کہاں ہو، جنگ کی حالت میں ہو، انہیں نماز پڑھانے کے لیے کھڑے ہو، تو چاہے ان میں سے ایک گروہ ہو، تو چاہیے کہ ان میں سے ایک گروہ تمہارے ساتھ کھڑا ہو، اسلحہ لیے رہے، پھر جب وہ سجدہ کرے تو پیچھے چلا جائے، دوسرا گروہ جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی وہ آ کر تمہارے ساتھ نماز پڑھے اور وہ بھی چکنا رہے اور اپنے اسلحے لیے رہے، کیونکہ کفار اس تات میں کہ تم اپنے ہتھیاروں اور اپنے سامان کی طرف سے ذرا بھی غافل ہو نا تو تم پر یکبار بھی ٹوٹ پڑے۔ البتہ اگر تم بارش کی وجہ سے تکلیف محسوس کرو یا بیمار ہو تو اسلحہ رکھ دینے میں کوئی مذائقہ نہیں، مگر پھر بھی چوکنے رہنا، یقین رکھو اللہ نے کافروں کے لیے رسوا کو عذاب مہیا کر رکھا ہے۔ پھر جب نماز سے تم فارغ ہو جاؤ تو کھڑے، بیٹھے، لیٹے، ہر حال میں اللہ کو یاد کرو، اور جب اطمینان نصیب ہو جائے تو پھر کیا کرو، پھر پوری پڑھو۔ کب کے لیے؟ جنگ میں کم، سفر کم، لیکن جب امن میں آ جاؤ تو پوری پڑھو۔ کیوں؟ کیونکہ نماز در حقیقت ایسا فرض ہے۔ وہ کیسے ہے؟ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وہ مومنوں کے اوپر وقت کی پابندی کے ساتھ لکھی گئی ہے۔ یہاں پر قصر نماز کے بعد نماز خوف کے احکامات دیے جا رہے ہیں۔ نماز خوف کس حالت میں ہے؟ کہ مسلمانوں کے سامنے ان کا دشمن اسلحہ ہتھیار لے کر ان پر حملہ آور ہونے کے لیے اپنی پوری تیاری کر کے کھڑا ہے، مسلمان بھی اپنا اسلحہ ہتھیار لے کر اپنی حفاظت پر چوکنے ہیں۔ ایسی حالت میں بھی ان کو نماز کا حکم دیا جا رہا ہے، ایسی حالت میں بھی کیا کیا ہو رہا ہے، نماز بھی پڑھی جائے گی، وقت پر بھی پڑھی جا رہی ہے اور بعد جماعت بھی پڑھی جا رہی ہے۔ نماز بھی ہے، وقت پر بھی ہے، جماعت پر بھی ہے۔ سوچیں تو صحیح آج حالات کیا ہیں، گھروں میں ہیں، سکون سے ہیں، ٹی وی کے ریموٹ ہاتھوں میں ہیں، کرکٹ کا میچ لگا ہوا ہے، نماز کا وقت آتا ہے اور بعد جماعت بھی چھوٹ جاتی ہے اور نماز کا وقت بھی مؤخر ہو جاتا ہے۔ میدان جنگ میں جب دشمن کی صفیں حملہ آور ہونے کے لیے تیار کھڑی ہیں تب بھی نہ نماز چھوٹ رہی ہے، نہ وقت مؤخر ہو رہا ہے، نہ جماعت چھوٹ رہی ہے۔ ہاں طریقہ بدل دیا گیا لیکن یہ احکامات نہیں بدلیں گے۔ یہاں پہ قرآن میں اللہ نے ایک طریقہ بتایا ہے اور حدیث میں چھ طریقے موجود ہیں۔ یہاں بتایا گیا کہ امام جو ہے وہ ایک رکعت پڑھائے گا، صف پیچھے مقتدیوں کے دو حصے ہو جائیں گے، ایک حصہ آئے گا ایک رکعت پڑھ کے سلام پھیر کے چلا جائے گا، دوسرا گروہ آئے گا دوسری رکعت پڑھ کے وہ سلام پھیر کے چلا جائے گا، انہوں نے اکٹھے ایک ایک رکعت پڑھی، اپنی دوسری رکعت وہ الگ پوری کریں گے۔ حدیث ایک طریقہ بتاتی ہے کہ امام چار رکعتیں پڑھائے گا، یہ دونوں گروہ اپنی دو دو رکعتیں پڑھ کے اپنی دو دو پوری کر لیں گے۔ ایک اور طریقہ حدیث بتاتی ہے، امام پڑھے گا دو رکعتیں، دوسری کو لمبی کرے گا، پہلا گروہ پہلی کے بعد دوسری پڑھ کے نکل جائے گا، دوسرا گروہ دوسری میں شامل ہوگا، اپنی بعد میں پہلی پوری کر لے گا۔ چھ طریقے حدیث نے اور ایک طریقہ قرآن نے بتا دیا، لیکن اس سٹرکٹ اور اتنے خطرناک ماحول میں بھی نہ نماز چھوٹ رہی ہے، نہ وقت چھوٹ رہا ہے، نہ جماعت چھوٹ رہی ہے۔ اب پھر چھوٹ کیا نہیں رہا، اپنی حفاظت بھی نہیں چھوٹ رہی، اپنی سرحدوں کی حفاظت بھی نہیں چھوٹ رہی۔ کتنا اعتدال، کتنا بیلنس، اور زندگی کے سارے شعبوں کو ساتھ لے کے چلا جا رہا ہے۔ اور پھر اللہ نے فرمایا، اس گروہ کے تعاقب میں کمزوری نہ دکھاؤ، اگر تم تکلیف اٹھا رہے ہو تو تمہاری طرح وہ بھی تکلیف اٹھا رہے ہیں، اور تم اللہ سے اس چیز کے امیدوار ہو جس کے وہ امیدوار نہیں ہیں۔ اللہ سب کچھ جانتا ہے، وہ حکیم اور دانا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے یہ کتاب تمہاری طرف نازل کی ہے تاکہ جو راہ راست اللہ نے تمہیں دکھائی ہے اس کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلے کرو، تم بددیانت لوگوں کی طرف سے جھگڑنے والے نہ بن جاؤ، اور اللہ سے درگزر کی درخواست کرو، وہ بڑا درگزر کرنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ اصل میں اس کے پیچھے نا، ان آیات کے پیچھے ایک واقعہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رونما ہوا۔ بنو ظفر قبیلے کا ایک شخص تھا، یہ مسلمان تھا، کلمہ گو تھا، کہیں اس کا نام بشیر بن عبیرک بتایا جاتا ہے اور کہیں اس کا نام تما بتایا جاتا ہے۔ بہرحال تما نے کیا کیا کہ کسی کے گھر سے اس نے ایک زرہ چوری کر لی، ایک زرہ چوری کی، اور ساتھ ہی اس نے کوئی اور کھانے پینے کا گیہوں، اناج اور گندم وغیرہ چیزیں چوری کی۔ اب جس کے گھر میں اس نے سرقہ اور چوری کا معاملہ اختیار کیا، اس کو اس پر شک ہو گیا۔ جو ہی ہلکی سی شک کی بھنک پڑی، اس بشیر بن عبیرک نے، اس منافق مسلمان نے کیا کیا، اپنا سامان ایک یہودی کے گھر امانت کے طور پر رکھوا دیا اور خود اپنے گھر واپس آنے کے بعد اس یہودی پر چوری کی تہمت اور الزام لگا کر خود اس چوری سے بری ذمہ ہو گیا۔ مقدمہ محمد
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضور پیش کیا گیا. اس چور کے سارے قبیلے کے لوگ, یہ سارے منافق بڑے چرب زبان تھے, پکے جھوٹے تھے, تہمت باندھنے والے تھے, ان کو بشیر کی چوری کا علم بھی تھا, اس کے معاون بن کے بیمان دھوکے باز بن کے چرب زبان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر انہوں نے بشیر بن عبیرہ کی وکالت بھی کی, اس کی حمایت بھی کی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی کو سرقہ کی سزا دینے والے تھے کہ یہ قرآن کی آیات نازل ہوئیں اور حقیقت کھول دی گئی. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو حقیقت کھولی اور ساتھ ہی فرمایا کہ جو لوگ اپنے نفس سے خیانت کرتے تھے اب تم ان کی حمایت نہ کرو. اللہ کو ایسا شخص پسند نہیں ہے جو خیانتکار اور معصیت پیش آئے. اور یہ لوگ انسانوں سے تو اپنی حرکتیں چھپا سکتے ہیں مگر خدا سے تو نہیں چھپا سکتے. وہ تو اس وقت بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے جب یہ راتوں کو چھپ کر اس کی مرضی کے خلاف مشورے کرتے ہیں. ان کے سارے اعمال پر اللہ محیط ہے. ہاں تم لوگوں نے ان مجرموں کی طرف سے دنیا کی زندگی میں تو جھگڑا کر لیا مگر قیامت کے روز کون ان کی طرف سے جھگڑا کرے گا؟ آخر وہاں کون ان کا وکیل ہوگا؟ وکیل برادری کو بڑی اچھی طرح سے جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ بیمانوں, دھوکے بازوں, خائنوں, اس قسم کے معاملے کرنے والوں کے لیے وکالت نہ کیا. ہر شعبے کے لیے انسٹرکشنز موجود ہیں. اصل میں اس قرآن سے صرف جڑنا ضروری ہے. اگر کوئی شخص برا فیل کر گزرے گا یا اپنے نفس پر ظلم کر جائے گا اور اس کے بعد اللہ سے درگزر کی درخواست کرے گا تو اللہ کو درگزر کرنے والا اور رحیم پائے گا. مگر جو برائی کما لے تو اس کی کمائی اسی کے لیے وبال ہوگی. اللہ کو سب باتوں کی خبر ہے, وہ حکیم مردانہ ہے. پھر جس نے کوئی خطا یا گناہ کر کے اس کا الزام کسی بے گناہ پر تھوپ دیا نا تو اس نے تو بڑے بہتان اور صریح گناہ کا بار سمیٹ لیا. بہت سے چھوٹے چھوٹے اصول اس سے واضح ہو رہے ہیں. ایک تو یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے, بشری تقاضوں کے مطابق آپ سے کمیاں کوتاہیاں ہوتی تھیں, اور بشری تقاضے کے مطابق آپ کے پاس غیب کا علم نہیں تھا. اگر ہوتا تو کیا آپ کو پتہ نہ چل جاتا؟ اسی طرح یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ کسی معاملے میں جلدی کرنا, تحقیق اور تصدیق میں کمی کرنا غلط فیصلوں کا ذریعہ بنتا ہے. پھر یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں عدل اور انصاف کا کتنا زبردست نمونہ ہے. مسلمان کلمہ گو کے خلاف ایک یہودی کا مقدمہ ہے, لیکن پھر آپ نے یہودی پر نہیں اس مسلمان پر حد جاری کرنے کا طریقہ اختیار کیا. تو گویا عدل اور انصاف نظر آ رہا ہے, اور پھر وکلا برادری کو بڑے مضبوط طریقے سے جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ اے وکیلوں, بددیانت چوروں, ڈاکوؤں, خائنوں کی طرف سے جانتے بوجھتے ان کی وکالت نہ کرنا. حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو میں بھی تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں, میں بھی تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں. جب تم میں سے دو فریق مقدمہ میرے پاس ایک مقدمہ لاتے ہیں اور ایک زیادہ چرب زبان ہے اور وہ مجھ سے غلط فیصلہ لینے پر کامیاب ہو جاتا ہے تو اس غلط مقدمے اور اس کے فیصلے کو وہ چرب زبان فریق اپنے حق میں ایک آگ کا ٹکڑا سمجھے. بس اوقات کوئی بڑا چرب زبان ہوتا ہے اور غلط مقدمے کا فیصلہ کر, پھر اس کے بعد شادیانے منائے جاتے ہیں اور خوشیاں منائے جاتے ہیں کہ ہم کیس جیت گئے. آپ نے فرمایا نہیں, اگر جھوٹا کیس جیتے اور ظلم اور زیادتی اور ناانصافی کروا کے کوئی وکیل مہنگا سا کر کے بھی جیت جاتے ہو تو یہ آگ کا ٹکڑا ہے جو تم نے اپنے حق میں حاصل کیا. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر اللہ کا فضل آپ پر نہ ہوتا اور اس کی رحمت آپ کے شامل حال نہ ہوتی تو ان میں سے تو ایک گروہ نے آپ کو غلط فہمی میں مبتلا کرنے کا فیصلہ ہی کر لیا تھا. حالانکہ در حقیقت وہ اپنے سوا کسی کو غلط فہمی میں مبتلا نہیں کر رہے تھے اور تمہارا کوئی نقصان نہیں کر سکتے تھے. اللہ نے تم پر کتاب اور حکمت نازل کی اور تمہیں وہ کچھ باتیں بتاتے جو تمہیں معلوم نہیں ہوتا, اس کا فضل تم پر بہت ہے. لوگوں کی خفیہ سرگوشیوں میں اکثر اور بیشتر کوئی بھلائی نہیں. ہاں اگر کوئی پوشیدہ طور پر صدقہ اور خیرات کی تلقین کرے یا کسی نیک کام کے لیے یا لوگوں کے معاملات میں اصلاح کرنے کے لیے کچھ کہے تو البتہ یہ اور بات ہے, اور جو کوئی اللہ کی رضا گوئی کے لیے ایسا کرے گا تو اسے ہم بہت بڑا اجر دیں گے. گویا یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جس چیز کی نفی کی ہے وہ پھر ایک اور معاشرے کی ایتھکس اور محفل کے ایٹیکیٹ سکھائے جا رہے ہیں. معاشرتی احکامات آ رہے ہیں نا, تو محفل کے یا ایک گیٹ ٹوگیدر اور گیدرنگ کے ایتھکس, ایٹیکیٹس اور آداب سکھائے جا رہے ہیں کہ جب تم کسی گیدرنگ میں یا گیٹ ٹوگیدر میں ہو, محفل میں ہو, تو کیا نہ کیا کرو, سرگوشیاں نہ کی.
whispering karna, kano mein baat karna, kana bhusi karna, isko mana kiya ja raha hai. Aur kyun mana kiya ja raha hai? Ek to ye badikhlaqi hai. Ek to intihai nashaista aur ek badikhlaqi ka tarika hai. Aur dusri baat ye ki jab aap dekhe na ki ek mehfil mein agar 5 log baithe hain aur 2 log aapas mein kaan mein baat karne lagte hain to kya taassur qaim hota hai? Ek to wo dusre 3 ya dusre 2 logon ke andar ye raaye hoga ki ye dono aapas mein shayad zyada kareeb hain, inka aapas mein zyada qurb ka relationship hai, inki aapas mein zyada dosti mohabbat hai, aur wo baki ke log zara odd feel karte hain, left out feel karte hain, kam kareeb feel karte hain, wo ek hasad aur kina sa aata hai. Aur phir hota kya, ye yaqeen hota hai ki ye baat jo kaan mein ki ja rahi hai aur hame nahi sunai ja rahi, yaqinan hamari hi koi baat hai. Aur baat kya hai, hamare khilaf koi zulm ziyati ka plan kiya ja raha hai ya hamari koi chugli ki bat ki ja rahi hai. To as a result, chugli ke result mein hota kya hai, आपस में बदगुमानियां होती हैं, आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग्स होते हैं और मुसलमानों के ताल्लुकात बिगड़ जाते हैं. और शरीयत तो कोई भी ऐसा तरीका नहीं जायज रखती और इजाजत देती जिसमें आपस में मुसलमानों की फूट पड़े और उनकी मिसअंडरस्टैंडिंग्स और बदगुमानियां और उनके रिश्ते और ताल्लुकात जो हैं उसमें खराबी हो. तो लिहाजा इस सरगोशी से मना कर दिया गया और सिर्फ कुछ हालतों में सरगोशी की इजाजत दी गई. यानी कि तुम सदका खैरात कहाँ होती फिरती हैं, ऐसी बात तुम्हें भला कभी होती है? से जाओ जरा फलाने को सदका तो दो, जाओ जरा फलाने से दोस्ती तो करो. हाँ, अगर आपस में सुलह के काम के लिए सरगोशी की जा रही है और या किसी को खैर की बात या सदके खैरात की ताकीद की जा रही है तो ये अल्लाह के इतने पसंदीदा काम है कि अल्लाह ने एक मना करदा काम को भी इनके लिए जायज कर दिया. अब वैसे मैं आगे चलने से पहले एक अमूमी सी बात आपको बता दूं कि सरगोशी के लिए यहाँ पे नहीं, इसके बाद आगे भी तस्करा फिर भी आएगा और वहाँ अल्लाह सुबहाना ताला कहेंगे कि ये काना पूसी जो है ये तो शैतान का काम है. और अल्लाह ये भी एहसास देंगे कि जब तुम दो होते हो तो तीसरा अल्लाह होता है. लेकिन ये जो कानों में बात करने और काना फूसी जो तो तासुर और इफेक्ट क्रिएट किया जाता है और जो मकसद हासिल किया जाता है कि आहिस्ता सी आवाज़ से कुछ सुन लें और कुछ ना जाने, ये बसा औकात ज़रूरी नहीं कि कान में बात करने से हो. बसा औकात ऊँची आवाज़ में बात करके भी यही काम किया जा सकता है. मकसद है कि दूसरा सुने ना या दूसरा समझे ना. अगर महफिल के लोग वो ज़बान ना जानते हों जो दो अफराद आपस में बोल सकते हैं तो ये भी बिल्कुल वैसी ही बात है. बहुत से लोग बैठे हैं जिनको शायद फ्रेंच नहीं आती, जिनको पश्तो नहीं आती और दो अफराद आके पश्तो में या फ्रेंच में बात करें जिसको बाकी ना जाने, कान में बात करने की जरूरत ही नहीं, ऊंची आवाज से भी वही मकसद हल हो गया. तो लिहाजा याद रखिएगा ये भी पसंदीदा नहीं है. जो बसा औकात हम घर में खादिम कोई मुलाजिमा काम कर रही है और माँ और बेटी आपस में अंग्रेजी में उसके खिलाफ बात कर रही होती हैं, ये बिल्कुल वही चीज़ है. और वो इतनी बदगुमानी और इतनी बदमजगियाँ और उसको लगता है कि शायद पता नहीं बाजी और बाजी की बेटी मुझे गालियाँ दे रही थी और पता, हालांकि गाली शाली कोई भी नहीं दी थी लेकिन बदगुमानी आ जाती है. तो लिहाजा हमें ज़िंदगी के हर शोबे में ना बड़ी बारीकी से अपना मुहासबा करके कुरान से अपनी तालीमात लेने की कोशिश हर वक्त ही करते रहना चाहिए. अल्लाह के हाँ बस शिर्क की माफ़ नहीं और उसके सिवा बाकी सब कुछ गुनाह माफ़ है जिसे वो माफ़ करना चाहे. जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया वो तो गुमराही में बहुत दूर निकल गया. वो अल्लाह को छोड़कर देवियों को माबूद बनाते और उस बागी शैतान को माबूद बनाते जिसको अल्लाह ने लानत ज़दा किया था. और वो उस शैतान की अतात कर रहे हैं जिसने क्या कहा था. हाँ पढ़े, कौला तखिजन्ना मिन इबादिका नसीबा मफरूजा. शैतान की अतात करें और उस शैतान की अतात करें जिसने अल्लाह को कहा था कि मैं तेरे बंदों में से फिक्स्ड हिस्सा लेकर रखूंगा. कब हुआ था? जब वो सजदे का हुक्म, इनकार, जन्नत से निकल जा, उसने मोहलत ली. फिर उठाए जाने वाले दिन तक अल्लाह ने मोहलत दे दी. तो उस वक्त ये मुकालमों में से एक मुकालमा था जब शैतान ने पड़े तकबर में अल्लाह को आके कहा था कि मैं फिर अब तेरे बंदों के रस्ते में बैठूंगा. ये मुकालमा मुख्तलिफ जगहों पे इसका तज़किरा आएगा और मुख्तलिफ इसके हिस्से आएंगे. आज ये अपने टैक्टिक्स बता रहा है, आज ये अपने टैक्टिक्स बता रहे हैं. पीछे उसने बताया था कि मैं हमला तो सब पर करूंगा लेकिन मेरे हमले से वो लोग बच जाएंगे. कौन? इबादिका, तेरे बंदे, जो तेरे मुखलिस बंदे हैं ना वो मेरे हमले से बच जाएंगे. आज वो कह रहे हैं ताखिजन्ना. और अगर आप पूरे के पूरे आगे भी वर्ड्स देखें ना तो ये अलेफ और नून मुशद्दिद आपको हर जगह नजर आ रहे हैं. ये नून मुशद्दिद का मतलब क्या होता है? अलबत्ता जरूर मैं करूंगा. पहली बात लिख लीजिए, शैतान अपने काम और इंसान के हमले पर बड़ा
adamant hai, bada determined hai, badi will power ke saath aur badi strong determination ke kehta hai main to zarur karunga inhe gumra. Kitni determination, kitni will power aur kitni strong will ke saath ye kaam karta hai. Sochne ki baat kya hai, wo aduv mubeen hamare khilaf itni determination, itni planning aur itne lae amal se kaam karta hai. क्या हम उसके खिलाफ बचने के लिए कभी इतनी डिटर्मिनेशन से काम करते हैं? क्या हम इतने एडमेंट हैं? बस अब रमजान गुजरने के बाद भी मैंने शैतान से बचने की पूरी कोशिश करनी. क्या इतनी विल पार, इतनी कोशिश, इतनी डिटर्मिनेशन से हम बचने का अजम करते हैं? अगर नहीं तो आज जान लेने के बाद करने का वादा कर लीजिए अपने आप से और फिर अल्लाह से मदद मांग लीजिए और दुआ मांग लीजिए. رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضروني اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. یہ دعائیں مانگتے ہوئے determination کے ساتھ اب اس کے خلاف جمنے پر ہوشیار ہو اور پوری ویل پاور اور determination کے ساتھ اس کے حملوں کے خلاف جمنے کی کوشش کر. اور اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ میں اللہ میں تیرے بندوں میں سے ایک حصہ لوں گا. اللہ اکبر, خود کہہ رہے ہیں بندے تیرے ہیں, مخلوق تیری ہے, تخلیق تیری ہے, خالق تو ہے, رازق تو ہے, رب تو ہے, پالتا تو ہے, نگرانی تو کرتا ہے, ولایت تو کرتا ہے, حفاظت تو کرتا ہے, تیرا دیا کھاتے ہیں, پہنتے ہیں, پیتے ہیں, تیری اولادوں سے دل ٹھنڈا کرتے ہیں, تیرا دیا وہاں مال استعمال کرتے ہیں, لیکن بندے میرے بن جائیں گے. اللہ اکبر, کیا خیال ہے یہ بدترین ناشکری نہیں ہے؟ سب اس کا دیا ہوا لے کر اطاعت کسی اور کی کرنے لگنا, شیطان یہی کرتا ہے بندے تیرے ہوں گے حصہ میں لے جاؤں گا. اور وہ لے جاتا ہے, وہ کہتا ہے میں ان کے فکسڈ حصے نصیب مفروضہ لوں گا اور وہ حصے لے جاتا ہے. وہ مال میں سے لے جاتا ہے, وہ اوقات میں سے لے جاتا ہے اور وہ بدترین دشمن اولادوں میں سے لے جاتا ہے. مال میں سے کیسے حصہ لیتا ہے شیطان؟ ارے یہی مال جو اسراف, اوور سپینڈنگ, تبذیر, ریا, دکھاوے, نمود و نمائش, حرام محفلیں, بے حیائی کی محفلیں, ناچ گانا, شراب, جوئے, یہ تمام مال جو ان حرام کاموں پر خرچ کیا جاتا ہے یا ریا اسراف نمود و نمائش کے لیے خرچ کر دیا جاتا ہے, تکبر اور اپنے تفاخر کے لیے خرچ کیا جاتا ہے, یہ کون حصہ نکالتا ہے؟ یہ شیطان ہی تو حصہ لے رہا ہوتا ہے ہمارے مال میں سے. وہ اوقات میں سے بھی حصہ لے جاتے ہیں. یہ اوقات میں سے شیطان کا حصہ نہیں ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آنکھیں چپکی ہوئی ہیں ٹی وی سکرین کے ساتھ اور گھنٹوں تین تین گھنٹے لمبا فلم چل رہی ہے, پتہ نہیں سو سو قسطوں پر مشتمل وہ ڈرامے سیریل چل رہے ہیں, وہ ناولوں کا پڑھنا, دو دو گھنٹے فیس بکوں کے اوپر بیٹھ بیٹھ کے لوگوں کی گھروں کی بلوں کے اندر گھس گھس کے ان کے گھروں کی حالات کی تحقیق اور تصدیق کرنا, اب واپس خوش ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے, وہ کوئی فیلنگ سیڈ ہے, وہ کوئی فیلنگ ہیپی ہے, وہ کہاں گئی ہے, وہ کہاں نہیں گئی, اس نے گھر میں صوفہ رکھا ہے نہیں رکھا ہے, یہ کیا ہے؟ یہ شیطان وقت لے جاتا ہے. ٹی وی, فلمیں, ڈرامے, ناول, فیس بکنگ, انٹرنیٹنگ, چیٹنگ, یہ شیطان وقت نکال رہا ہوتا ہے, لے جاتا ہے وہ وقتوں میں سے وقت, وہ اولادوں میں سے بھی اولادیں لے جاتا ہے. بدبخت کبھی کبھی وہ اولادیں جن کے گلوں میں گٹار ڈال کے ان کو گٹار بجانے سکھائے جاتے ہیں, جن کو سکولوں میں بھیج کے بڑے فخر سے ان کو ناچ گانے سکھائے جاتے ہیں, جن کو فرینچ بھی, جرمن بھی, ساری زبانیں سکھا کر ان کو عربک سکھانے سے محروم کر دیا جاتا ہے, یہ وقت لے گیا نا وہ شیطان. اولادیں لے گیا نا وہ شیطان جن کو اپنی بندگی, رب کی بندگی نہیں سکھائی, جن کو دنیا داری کے سارے فتن طریقے سکھا دیے, وہ شیطان اولادوں کو لے گیا. پھر وہ کہتا ہے کہ میں لے کے کیسے جاؤں گا, میں انہیں بہکا دوں گا. پہلا طریقہ, میں بہکاؤں گا, ان کو سکھاؤں گا. کچھ کو وہ بہکائے ہوئے معاشرے میں بہکا, تم سچ تو بولتے ہو, تم جھوٹ نہیں بولتے, تم شراب نہیں پیتے, تم زنا نہیں کرتے, تم چوری نہیں کرتے, تم رشوت نہیں کھاتے, سب کچھ ٹھیک کرتے ہو, اللہ کو کوئی عزت نہیں تمہاری نمازوں کی, بہکا دیتا ہے. اچھے بھلوں پڑھے لکھوں سیانوں کی عقل مار کے بہکا دیتے اور وہ نمازوں سے رک جاتے. پھر کچھ کو کہتا ہے, کچھ کو کہتا ہے کہ میں انہیں آرزویں دلا دوں گا. ہاں, ایک ماں کو آرزو دلا دیتا ہے, کبھی کاروباری کو آرزو دلا دیتا ہے, ایک کاروبار, ایک انڈسٹریلسٹ کو آرزو دلاتا ہے, سودی کے اوپر, سودی کاروبار کے اوپر لون لے, ایک کی چار فیکٹریاں بنا, دو دو تیرے پوتے ہیں, دو تیرے نواسے ہیں, وہ امیدیں دلا دیتا ہے. وہ ماں کو آرزویں دلا دیتا ہے, اتنی اونچی لمبی چٹی گوری پتلی دبلی تیری بیٹی, اس کو سلیو لیس پہنا کے آ ذرا فلاں شادی پہ تو لے جا, کتنی ماؤں کی آنکھیں کھب جائیں گی تیری بیٹی کے حسن میں, بڑا اچھا گھرانہ مل جائے گا.
وہ بہکا دیتا ہے, وہ آرزویں دلا دیتا ہے. وہ کبھی اپنی کسی سہیلی کو, اپنی کسی ایجنٹ کو بھیجتا ہے. ایک سہیلی آتی ہے, یہ کیا تو روز ہی قرآن کلاس پہ چلی جاتی ہے, یہ کیا سارا رمضان ہی تو نے دورہ قرآن, آجا چلا آجا فلانی جگہ سیل لگی ہے, بڑے سستے جوڑے مل رہے ہیں, چلا. وہ کبھی کہیں سے آرزوئیں, وہ خیر مما یجمعون کو چھڑوا دینے کی طرف آرزوئیں دلا دیتا ہے. اور پھر وہ کہتے ہیں میں کچھ کو الجھا دوں گا. ڈفرنٹ لوگوں پہ ڈفرنٹ کام کرتا ہے نا, کہیں اس پر کوئی ضرب, کہیں اس کی کوئی ضرب کاری ہوتی. کہتے ہیں میں الجھا دوں گا, کئیوں کو ایسے شک میں ڈال دیتا ہے, ایسے الجھا دیتا ہے, سارا کچھ پڑھنے کے باوجود لا ریب نہیں کیا, ممتنین بن جاتے ہیں, مذبذبین بن جاتے ہیں. پتہ نہیں آج انہوں نے کہا تو ہے سورہ نور, سورہ احزاب میں چہرے کا پردف, آج انہوں نے سمجھایا تو ہے وسود. وہ الجھا دیتا ہے, نہ نہ یہ ان کی اپنی انٹرپریٹیشن تھی, یہ ان کے اپنا طریقہ بیان کا تھا, فلاں کچھ کہتا ہے فلاں کچھ کہتا ہے, الجھا دیتا ہے. سب کچھ سننے پڑھنے سمجھنے کے باوجود ایسا الجھاتا ہے کہ عمل کی توریف روک دیتا ہے توفیق سے. اور پھر وہ کہتا ہے جو بڑے کمزور ایمان کے ہیں نا, ان کو تو میں کیا کروں گا, میں انہیں حکم دوں گا. اللہ اکبر, احکم الحاکمین وہ, اور ایسے لگتا ہے کہ حاکم بن کے اللہ کے بندوں پر, اس کا رزق کھانے والے, اس کی ربوبیت سے فیض پانے والوں پر ایسے لگتا ہے کہ یہ حاکم بن کے کھڑا ہے, میں ان کو آرڈر دوں گا. پھر وہ آرڈر دے کے کمزور ایمان والوں سے کہتا ہے میں کچھ کمزور ایمان والوں کو آرڈر دوں گا اور وہ میرے حکم مان کے جانوروں کے کان پھاڑیں گے. مشرکین مکہ کے اندر بھی طریقہ تھا, آج ہمارے سندھ کے اندر بھی یہ طریقہ نظر آتا ہے. ان کے مختلف بت تھے نا, اولاد کا بت, ان کی کھیتیوں کے, بارش کے بت, تو جس جس کو جو مسئلہ ہوتا تھا اس بت کو راضی کرنے کے لیے وہ اپنے کسی جانور کے کان چیرتے تھے اور اس بت کے نام پر آزاد چھوڑ دیتے تھے. آگے ان کی داستانیں آئیں گی. تو لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ میں کہوں گا اور میرے کہنے پہ وہ بتوں کے نام پر اپنے جانوروں کے کان چیر کے ان کو آزاد کر کے چھوڑ دیں گے. ہمارے سندھ میں بھی ایسے کان کٹے بکریاں موجود ہیں جیسے مکہ کے اندر موجود تھیں. اور پھر وہ کہتا ہے میں کچھ کو ایسا حکم دوں گا کہ وہ میرے حکم سے اللہ کی تخلیق کو بدلی کرنے لگے, اللہ کی ساخت کو بدلی کرنے لگے, کہ میں آرڈر دوں گا اور میرا آرڈر مان کے وہ اللہ کی بنائے. ارے خالق بنائے گا ایک ساخت اور ایک حیت اور ایک فارم میں, اور بس وہ خالق کی تخلیق کو بدلنے لگیں گے, خالق کی ساخت کو بدلنے لگیں گے. خالق کی ساخت کو بدلا, کیا آپ نے دیکھا نہیں وہ مائیکل جیکسن مرد بنایا گیا تھا, اس مردانگی کی ساخت کو بدل کے اس نے کچھ سے کچھ بنا دیا. یہ شیطان ہے جو حکم دیتا ہے, اور انسان کو, انسان جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ احسن الخالقین کہتا ہے, خلق الانسان فی احسن تقویم, وہ انسان کی ساخت بدلے گا, انسان کی حیت بدلے گا, انسان کی ساخت بدل دے گا وہ شیطان کے حکم پر. چھوڑ دیں اس مائیکل جیکسن کو, تو وہ تو سات سمندر پار ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ المصور ہے, المصور کا مطلب بہترین مصور ہے, ایسا کوئی مصور اس کائنات میں نہیں. اور وہ المصور, وہ المصور قرآن میں بڑے مان سے اور ناز سے کہتا ہے لقد صورناکم, میں نے تمہاری صورتیں بڑی خوبصورت بنائی. دا بیسٹ مصور, دا اونلی مصور آف اٹس ٹائپ, وہ مصور ہماری صورت کی نزاکت کے اوپر کہتا ہے میں نے نک سک نوک پلک درست کر کے تمہیں بتایا ہے. اب وہ بہترین مصور کی بہترین تصویر کو اگر کوئی خاتون یہ کہتی ہے کہ میرے رب کی اس بہترین تصویر, میرے اس المصور کی بہترین تصویر پر جو اس نے میری آئی بروز کا خاکہ بنایا ہے وہ درست نہیں ہے, شیطان اس کو حکم دے کے سمجھاتا ہے کہ یہ جو تیری آئی بروز کی تیری تصویر میں اللہ نے بنائی ہے یہ درست نہیں ہے, یا تیری درست نہیں ہے, یا تیری بیٹی کی درست نہیں ہے, تیری ایسی رہی تو تیرا شوہر ناراض ہوگا, تیری بیٹی کی ایسی رہی تو وہ شاید بدشکل لگے گی. اور وہ جاتی ہے اس المصور کی بنائی ہوئی بہترین تصویر کے خاکے کو, وہ کسی پارلر کے اوپر جا کے کسی کم ضرب سی مصورہ سے کہتی ہے کہ اس تصویر کا شکل بدل دو تاکہ شاید میرا شوہر راضی ہو جائے, سہیلیاں راضی ہو جائیں, میں اور میری بیٹی خوبصورت بن جائیں. یہ مجھے بتائیں یہ شیطان کی ساخت کے بدلنے کا حکم نہیں تو اور کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر آئی بروز کے پلکنگ اور آئی بروز کے حوالے سے واضح طور پر قرآن کی آیت, اللہ کی تخلیق کی تبدیلی شیطان کا حکم مان کر, اس کی تخلیق اور اس کی ساخت کو بدلنا شیطان کا حکم مان کر, اور واضح طور پر بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث موجود ہے, آپ نے لعنت کی ہے کچھ عورتوں پر.
لانت کے الفاظ ہیں کچھ عورتوں پر. پہلا وہ عورتیں جو دانتوں کو گھستی اور گھسواتی ہیں. اس زمانے میں یہ کہ دانتوں کے درمیان جو گیپ ہے نا وہ بیوٹی تصور کیا جاتا تھا, تو دانتوں کو رگڑ کے وہ اس کا گیپ بڑھا دیا. دانتوں کو گھسوانے یا گھسانے والی عورتیں اپنے آپ کو داغ گودنے یا گدوانے والی عورتوں, وہ سکن کو ہلکا سا کھود کے اوپر سکن کے اندر ایک ڈائی اور ایک پگمنٹ اور کلر انجیکٹ کر کے بیل بوٹیاں وغیرہ بنائی جاتی ہیں. وہ کبھی پیشانی پہ, کبھی ناک پہ, کبھی کبھی کمر پہ, کبھی کہیں کہیں بنائی جاتی ہیں. پھر اس جسم کے حصے کو کھول کے دکھایا بھی جاتا ہے. انگلش میں ٹیٹوئنگ کہا جاتا ہے. آج ہمارے گلی کوچوں کے اندر ٹیٹو کلبس موجود. گودنے اور گدوانے والیاں, اول تو ویسے ہی لعنت ہے, اور میں بتاؤں آپ کو آدھا آدھا آج ہیپاٹائٹس شاید اسی کی وجہ سے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالوں میں بال ملانے والیاں, یعنی یہ پراندہ وغیرہ تو نہیں ہے لیکن آرٹیفیشل بال, ویگز, جوڑے وغیرہ, بالوں میں بال لگانے والیاں. اور پھر آپ نے فرمایا اپنے آئی بروز یا اپنے بھموں کو نوچنے یا نچوانے والیاں. بخاری کی حدیث کے الفاظ ہیں والمتنمسات. نماست ایک ایسا آلہ تھا جو اس دور میں, ایک لوہے کا ایسا آلہ تھا جس سے اس دور کی عورتیں اپنے آئی بروز کو ذرا کمان کی طرح اور کربڈ کرنے کے لیے اپنے آئی بروز کے بال نوچتی تھیں. والمتنمسات, ساری کی ساری عورتیں وہ جو نماز نامی آلہ استعمال کر کے اپنے آئی بروز سے بال نوچنے کا کام کرتی تھیں, حدیث میں ان کے لیے لعنت کے الفاظ میں لعنت کی گئی ہے. ملعون ہے, کبیرہ گناہ ہے, اللہ کی رحمت سے محرومی اور جہنم میں, جنت میں داخلے کی رکاوٹ ہے. آئی بروز سے بال نوچنے کے لیے واضح حدیث کے الفاظ یہ موجود ہیں. اور کچھ لوگ اس بات کا جواز بھی کہتے ہیں کہ اگر آئی بروز کے لیے ممانعت موجود ہے تو آئی بروز کے درمیان کے لیے کچھ کوٹ کرنے والے یہ حوالہ اور یہ معاملہ دیتے ہیں. حدیث ہی کو کوٹ کر کے اس کو مس انٹرپریٹ کیا جاتا ہے. اور حدیث یہ کوٹ کی جاتی ہے کہ آئی بروز کے درمیان سے اگر بال نوچنے کی اجازت, محض اس لیے کہ حدیث کے الفاظ ہے کہ عورتوں کو مردوں سے مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا گیا ہے, اس لیے درمیان میں سے بال نوچنے جائز ہے. یہ درمیان میں آئی بروز کے جو بال ہیں اس سے عورتوں کی مشابہت مردوں سے ہرگز نہیں ہوتی. عورت کو اللہ نے عورت کی ساخت اور خیت پہ بنایا ہے, اور ان درمیان کے بالوں کی وجہ سے کوئی عورت مرد نہیں لگنے لگتی. ہمارے آبا و اجداد نے, ہماری نانیاں دادیاں جو یہ کام نہیں کرتی تھیں, کیا وہ مرد لگنے لگتی تھیں؟ یا آج ہم اپنے گاؤں میں چلے جائیے, ان بیکورڈ رورل ایریاز میں چلے جائیے, عورت ہی لگتی ہے. اور یہ حدیث کو بہرحال ٹوٹلی مس یوز کیا جا رہا ہے, کوئی تصور موجود نہیں. اور واضح بخاری کی حدیث میں یہ عمل, یہ قرآن کی آیت کے حوالے سے اللہ کی تخلیق میں تغیر اور تبدیلی ہے. اور بخاری کی حدیث میں کیا ہے, یہ ملعون عمل ہے. چہرے کے بالوں کے لیے البتہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی حوالے سے ایک حدیث کا واقعہ موجود ہے کہ خاتون, ان کی بیٹی کی شادی تھی اور حضرت عائشہ سے پوچھنے کے لیے آئی تھی, اس کے گال پر کچھ بال ہیں تو کیا وہ اس کو اتروا لے؟ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس کی اجازت دی تھی, اور ساتھ ہی یہ تاکید بھی فرما دی کہ تکلیف اور اذیت کو حد الامکان کم کیا جائے. تو گویا آئی بروز سے بالوں کے بال کا اتارنا یہ ایک ملعون اور ایک ناپسندیدہ گناہ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا اس شیطان کو جس نے اللہ کے بجائے اپنا ولی اور سرپرست بنا لیا وہ صریح نقصان میں پڑ گیا. وہ ان لوگوں سے وعدے کرتا ہے, امیدیں دلاتا ہے, مگر شیطان کے سارے وعدے بجوز فریب کے اور کچھ نہیں. ان لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے جس سے خلاصی کی کوئی صورت نہیں پائیں گے, رہے وہ لوگ جو ایمان لے آئیں گے, یعنی اللہ کے احکامات کو سن کے مان لیں گے اور نیک عمل کریں گے. تو انہیں ہم ایسے باغوں میں داخل کریں گے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی, اور وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے, اور اللہ سے بڑھ کے کون اپنی بات میں سچا ہوگا؟ انجام کار نہ تمہاری آرزوؤں پر موقوف ہے اہل کتاب کی آرزوؤں پر. جو برائی کمائے گا اس کا پھل وہ ضرور پائے گا, اور اللہ کے مقابلے میں اپنے لیے کوئی حامی و مددگار نہیں پائے گا. جو نیک عمل کرے گا, خواہ مرد ہو یا عورت, بشرطے کہ وہ مومن ہو, تو ایسے ہی لوگ جنت میں داخل ہوں گے, ان کی ذرا برابر حق تلفی نہیں کی جائے گی. اس شخص سے بہتر اور کس کا طریقہ ہو سکتا ہے جس نے آگے اللہ کے آگے سر تسلیم خم کر دیا اور نیک رویہ رکھا اور یکسو ہو کر ابراہیم علیہ السلام کی طریقے کی پیروی کی جس نے اللہ نے اپنا دوست بنا لیا تھا. آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے, اور وہ ہر چیز پر محیط ہے.
اللہ اپنے اس احاطے کی پہچان عطا فرما, اپنا تقوی اپنی محبت عطا فرما. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے قرآن کے احکامات کو سمجھنے کی توفیق تو دے رہا ہے, اللہ بدلنے میں رنگ معاونت کرنے والا بھی تو ہے. ہم سب کی معاونت فرما, ولی نگران محافظ بن کر صراط مستقیم پر چلنا ہم سب کے لیے آسان بنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمین ثم آمین.